इस कोर्स में हम बात करेंगे बेसिक्स ऑफ ई कॉमर्स के हवाले से कि ई कॉमर्स क्या है, और इसके बाद हम बात करेंगे कि दराज पर आप किस तरह अपना स्टोर बनाकर अपनी प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, या फिर आप किस तरह आप किसी और का स्टोर मैनेज करके एज अ वर्चुअल मैनेजर की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ई कॉमर्स के इंट्रोडक्शन के हवाले से। तो ई कॉमर्स का अगर हम बहुत ही सादा अल्फाज में इंट्रोडक्शन पे बात करें तो कोई भी बिज़नेस जो ऑनलाइन हो रहा है या इंटरनेट के ज़रिए हो रहा है तो उसे हम ई कॉमर्स का बिज़नेस कहते हैं, ई कॉमर्स की सर्विस। इसमें बेसिकली 3 बिज़नेस टाइप होती हैं, बिज़नेस टू कंज्यूमर एंड कंज्यूमर टू कंज्यूमर की टाइप्स। बिज़नेस टू बिज़नेस के बहुत सारे लोग वाकिफ़ हैं, जितने भी मैन्युफैक्चरर हैं और होलसेलर के दरमियान ट्रांजेक्शन्स हो रही होती हैं, ये तमाम तर बिज़नेस टू बिज़नेस का कहलाता है। इसके अलावा जो आप रिटेल शॉप से जाकर आम परचेजिंग कर रहे होते हैं वो बिज़नेस टू कंज्यूमर का बिज़नेस कहलाता है। जबकि कंज्यूमर टू कंज्यूमर की टाइप में भी पाकिस्तान में बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं, लेकिन OLX बहुत सारे लोग इस्तेमाल करते हैं जहां पर कोई मिडल मैन नहीं होता। आप अपनी इस्तेमाल की हुई चीज़ें या आप नई चीज़ें OLX के ज़रिए बेच रहे होते हैं, जहां कस्टमर टू कस्टमर ट्रांजेक्शन्स हो रही होती है। इसे C2C या कस्टमर टू कस्टमर का बिज़नेस कहलाया जाता है। इस कोर्स में हम बात करेंगे बिज़नेस टू कंज्यूमर मॉड्यूल के ऊपर, क्योंकि दराज का जो बिज़नेस मॉड्यूल है वो बिज़नेस टू कंज्यूमर चलता है, जिसमें आप एज अ सेलर बनकर या किसी और का स्टोर मैनेज करके हम कस्टमर तक सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं। हम अगर बात करें टाइप ऑफ मॉड्यूल्स की जो ई कॉमर्स के अंदर प्लेटफॉर्म्स पे हम बिज़नेस मॉड्यूल्स होते हैं, उनमें सबसे पहला मॉड्यूल होता है सेलिंग थ्रू मार्केट प्लेसेस। अगर हम मार्केट प्लेसेस की बात करें तो अमेज़ॉन सबसे बड़ी मिसाल है, उसके जो दुनिया भर में सेल कर रहा है। इसके बाद ईबे, अलीबाबा और वॉलमार्ट मार्केट प्लेसेस हैं। पाकिस्तान में दराज सबसे बड़ा मार्केट प्लेस है। ये की एग्जांपल्स हैं जिसके ज़रिए लोग सेल करते हैं मार्केट प्लेसेस में अपनी प्रोडक्ट को। दूसरा जो मॉड्यूल होता है वो है सेलिंग थ्रू वेबसाइट। हम अपनी वेबसाइट बनाते हैं जिसमें शॉपिफाई, वर्डप्रेस या ई कॉमर्स के डिफरेंट वू कॉमर्स के प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर आप अपनी वेबसाइट बनाकर सेल कर सकते हैं। इसके अलावा तीसरा जो मॉड्यूल है वो है सोशल मीडिया के ज़रिए सेलिंग का, जहां फेसबुक पर आप अपना पेज बनाकर, इंस्टाग्राम के ज़रिए अपना पेज बनाकर अपनी प्रोडक्ट को सेल करते हैं। ये बेसिक 3 मॉड्यूल्स हैं जो ई कॉमर्स के प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए आप किस तरह अपना बिज़नेस शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ड्रॉप शिपिंग का वर्ड आपने बहुत सुना होगा। ड्रॉप शिपिंग एक सेलिंग का मॉड्यूल है जिसमें आप अपने पास इन्वेंट्री होल्ड नहीं कर रहे होते, आप एक सप्लायर के साथ या होलसेलर के साथ बातचीत कर लेते हैं, उनके साथ एग्रीमेंट कर लेते हैं कि उनकी प्रोडक्ट आप अपनी वेबसाइट पर या किसी मार्केट प्लेस पर लिस्ट करते हैं। जब आपको ऑर्डर आता है तो आप वो कस्टमर की डिटेल अपने सप्लायर को प्रोवाइड करते हैं। आपका सप्लायर प्रोडक्ट जो है पैक करके आपके कस्टमर तक भेज देता है और आप उससे सप्लायर और जो रिटेलर की प्राइस का कमीशन है वो ले लेते हैं। इस तरह विन विन सिचुएशन होती है दोनों के लिए। होलसेलर या डिस्ट्रीब्यूटर को कस्टमर मिल रहे होते हैं आपके ज़रिए, और आपको एक कस्टमर पहुंचाने के ज़रिए जो कमीशन है वो मिल रहा होता है। इसमें आपके पास फिजिकली इन्वेंट्री होल्ड नहीं होती, लेकिन आपका बिज़नेस चल रहा होता है सप्लायर के ज़रिए या डिस्ट्रीब्यूटर के ज़रिए। दूसरा एक और वर्ड इस्तेमाल होता है रिटेल आर्बिट्राज का। रिटेल आर्बिट्राज में लोग इस तरह करते हैं कि वो सप्लायर के साथ एग्रीमेंट करने के बजाय एक रिटेलर से ही प्रोडक्ट देख लेते हैं और उनकी फ़ोटोज़ अपलोड करके मार्केट प्लेसेस पे बेचना शुरू कर देते हैं। इस मॉड्यूल के अंदर जो है प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही कम होता है, और जितने भी बड़े मार्केट प्लेसेस हैं अमेज़ॉन, ईबे या दराज, इन पर रिटेल आर्बिट्रेज करना कानूनन मना है। उनके टर्म्स एंड कंडीशन के मुताबिक आप रिटेल आर्बिट्रेज नहीं कर सकते, क्योंकि इस तरह आपका प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है या फिर आप ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन के लिए कस्टमर को महंगी चीज़ें बेच रहे होते हैं। दूसरी प्रॉब्लम ये आती है रिटेल आर्बिट्रेज के ज़रिए कि आपने रिटेल दुकान वाले से जाकर आपने फ़ोटो ले लिया आज एक प्रोडक्ट का, आपने लिस्ट कर दी, आपको 4 दिन बाद ऑर्डर आ गया, लेकिन जिस दिन ऑर्डर आया और उस रिटेल वाली शॉप के पास वो प्रोडक्ट मौजूद नहीं होती तो आप कोई अल्टरनेट प्रोडक्ट भेज देते हैं या कि उसका कोई सिमिलर प्रोडक्ट भेज देते हैं। तो इस तरह कस्टमर का जो एतमाद है वो कम होता है। इसलिए हम रिटेल आर्बिट्राज को प्रमोट नहीं करते। हम कहते हैं कि आप या तो ड्रॉप शिपिंग करें जिसमें आप होलसेलर के साथ बाकायदा एग्रीमेंट होना चाहिए कि आपके लिए वो इतने पीसेज अलहदा से रखेगा जो आप लिस्ट कर रहे हैं अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब हम बात करेंगे कि दराज ही क्यों काम करें हम, या दराज को हम क्यों प्रमोट कर रहे हैं, या दराज पर हम बिज़नेस करने को क्यों प्रीफरेंस देते हैं। दराज जो है पाकिस्तान का सबसे बड़ा मार्केट प्लेस है। इस वक्त पाकिस्तान में जितने भी ऑनलाइन बिज़नेस हो रहे हैं या जो ऑनलाइन कस्टमर जो आते हैं वो 60% से ज़्यादा कस्टमर दराज से परचेजिंग करते हैं। दराज के प्लेटफार्म पर मंथली 6 मिलियन से ज़्यादा कस्टमर्स आते हैं जो ख़रीदारी कर रहे हैं। 7 लाख से ज़्यादा लोग एक प्लेटफार्म पर आते हैं, वो इस प्लेटफार्म से ख़रीदारी करती है। अगर हम आसान अल्फाज में इसको समझने की कोशिश करें तो ये बिल्कुल ऐसे ही है कि एक शॉपिंग प्लाज़ा बना हुआ है जिसमें रोज़ाना 2 से 2.5 लाख कस्टमर विज़िट करते हैं। वहाँ पर आपको अपनी दुकान बनाने का मौका मिल रहा है
اور دراز آپ سے اس کے کوئی پیسے نہیں لیتا. آپ فری میں اپنی اسٹور بنا سکتے ہیں دراز کے پلیٹ فارم پر, وہاں اپنی پروڈکٹ لگا کر سیل کرنا شروع کر سکتے ہیں. جب آپ کی پروڈکٹ سیل ہوتی ہے تو اس کے اوپر دراز آپ سے بیسک کمیشن لیتا ہے. وہ کمیشن اسٹرکچر جو ہے ہم اس کورس میں ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. یہ کمیشن اسٹرکچر 2% سے شروع ہوتا ہے, 20% پر ڈفرینٹ کیٹیگریز ڈفرینٹ پروڈکٹ کے اوپر ڈفرینٹ کمیشن موڈیول ہے. اس وقت دراز کے پلیٹ فارم پر اوور آل 70,000 سیلر رجسٹرڈ ہیں. دراز صرف پاکستان میں نہیں بلکہ ساؤتھ ایشیا پورے میں کام کر رہا ہے. یہ جو تعداد ہے سیلرز کی وہ اوور آل دراز کے سیلرز کی ہے. پاکستان میں 30,000 سیلرز ہیں دراز کے پلیٹ فارم پر جو اپنی پروڈکٹ کو بیچ رہے ہیں. اوور آل دراز جو ہے پاکستان ساؤتھ ایشیا میں صرف انڈیا اور افغانستان کو چھوڑ کر پورے ساؤتھ ایشیا میں کام کر رہا ہے. دراز کے پلیٹ فارم دراز کے نام کے ساتھ ہی دراز بنگلہ دیش میں ہے, دراز میانمار میں ہے, دراز نیپال میں ہے, دراز بھوٹان میں ہے اور دراز سنگاپور میں ہے جہاں پر اس کا نام لزادہ ہے. اس کے علاوہ دراز جو ہے آپ کو ہم نے اس لیے بھی پریفر کرتے ہیں کہ دراز پر اسٹور بنانا فری آف کاسٹ ہے. اس کے لیے آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اگر آپ کسی ایسے شاپنگ پلازا میں جا کر اسٹور لے لیں, دکان لے رینٹ پر, جہاں پر 2-2.5 لاکھ کسٹمر روزانہ وزٹ کرتے ہیں, 2-2.5 لاکھ لوگ آتے ہیں, فزیکل اسٹور لیں تو آپ کو 1 لاکھ روپے 1.5 لاکھ روپے ماہانہ رینٹ پے کرنا پڑے شاید. لیکن اگر آپ آن لائن اسٹور بناتے ہیں دراز کے پلیٹ فارم پر تو اتنے ہی کسٹمر آپ کو فری آف کاسٹ ملتے ہیں کہ جو روزانہ کی بنیاد پر پلیٹ فارم کو مارکیٹ پلیس کو وزٹ کر رہے ہیں. دراز آپ سے اسٹور بنانے کے کوئی چارجز نہیں لیتا, دراز آپ کو پروڈکٹ لسٹ کرنے کے کوئی چارجز نہیں لیتا, لیکن جب آپ کی پروڈکٹ سیل ہوتی ہے تو اس سیلنگ کے اوپر سکسیزفل سیل کے اوپر دراز آپ سے کمیشن لے رہا ہوتا ہے. اس لیے ہم پریفر کرتے ہیں کہ اگر آپ پاکستان میں آن لائن بزنس کرنا چاہتے ہیں, کم سے کم انویسٹمنٹ میں کرنا چاہتے ہیں تو پریفرلی دراز کے پلیٹ فارم پر آپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں بہت ہی کم انویسٹمنٹ کے ساتھ. اور یہ اتنی کم انویسٹمنٹ کہ آپ کے پاس اگر پاکستانی 15,000 روپے ہیں تو اس سے بھی آپ کا بزنس اسٹارٹ ہو جاتا ہے, آپ کی انکم آنا شروع ہو جاتی ہے. ایک اور بات جو ہم کرتے ہیں کہ دراز کو ہم کیوں پریفر کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس میں لاس کے جو چانسز ہیں وہ بہت ہی کم ہے یا نہ ہونے کے برابر ہیں. اس کی ایگزامپل میں ہر بار یہ دے رہا ہوتا ہوں کہ اگر آپ نے 15,000 روپے کی ایک انوینٹری پرچیز کر لی ہے, فرض کریں ایک فیئرنس کریم ہے جو آپ نے پرچیز کر لی اپنے دراز اسٹور پر لسٹ کرنے کے لیے, آپ کا دراز کا اسٹور جو ہے آن لائن بزنس سکسیزفل نہیں ہوتا تو وہ 15,000 کی انوینٹری جو ہے فیئرنس کریم آپ پڑوس کے کسی دکان پر بھی جا کر بیچیں گے تو وہ آپ سے 14,000 میں تو یقیناً لے لے گا. اس لیے اس میں جو فیلئر کے چانسز ہیں وہ بہت ہی کم ہے. 1,000 سے زیادہ کا آپ کو یا 10% سے زیادہ کا آپ کو لاس نہیں ہو سکتا اس بزنس کے اندر, اس ماڈیول کے اندر, اگر آپ کی پروڈکٹ ریسرچ بہتر ہے. ہم پروڈکٹ ریسرچ پر اسی کورس کے دوران بات کریں گے. اس آن لائن بزنس کے دوران جو سب سے اہم کام ہوتا ہے وہ آپ کا پروڈکٹ ریسرچ ہوتا ہے, پروڈکٹ ہنٹنگ ہوتا ہے. اگر آپ نے صحیح سے پروڈکٹ ریسرچ کیے, آپ کی پروڈکٹ سلیکشن بہترین ہے تو آپ کے چانسز جو ہے فیلئر کے بہت کم ہو جاتے ہیں. یہ ہمارا انٹروڈکٹری سیشن تھا جس میں ہم نے بات کی کہ ای کامرس کیا ہے, دراز کیا ہے اور ہم کیوں دراز کو پریفر کرتے ہیں. ملتے ہیں اگلے سیشن میں, تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم جی. ای کامرس ود دراز ورچوئل اسٹور مینیجر کورس میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید. آج کے لیکچر میں ہم بات کریں گے کہ دراز پر ہم اپنا اسٹور کس طرح بلڈ کر سکتے ہیں, اپنا سیلر اکاؤنٹ جو ہے کس طرح بناتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے دراز.pk کی سائٹ وزٹ کرنی ہوتی ہے, وہی ویب سائٹ جہاں سے ہم پرچیزنگ کر رہے ہوتے ہیں. اسی سائٹ کے ٹاپ مینیو بار کے اندر آپ کو ایک آپشن نظر آ رہا ہوتا ہے سیل آن دراز. وہاں پر جب آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کو ایک نیا ونڈو نظر آ جاتا ہے جہاں پر لکھا ہوتا ہے کہ آپ کس طرح دراز کے پلیٹ فارم پر سیل کر سکتے ہیں. یہاں تمام بیسک انفارمیشن موجود ہے. دراز پر سیلر بننے کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہے وہ اس پیج پر آپ کو نظر آ جاتی ہے. یہاں آپ اسٹارٹ سیلنگ کا آپشن نظر آ رہا ہے. اس اسکرین پر جب آپ کلک کرتے ہیں تو یہاں پر آپ کو نیا پیج اوپن ہو کر مل جاتا ہے. یہ ایک نیا سیلر مینیو جو بنا ہے, اب ریسنٹلی چینج کے مطابق یہاں آپ کو 4 آپشن ملیں گے. سب سے پہلے ہے کہ دراز مال پر آپ کس طرح رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں. دراز مال پر رجسٹرڈ ہونے کے لیے لازمی ہے کہ آپ کا بزنس جو ہے SECP یا FBR کے ساتھ رجسٹرڈ ہونا چاہیے. کمپنی آپ کی رجسٹرڈ ہو, ٹریڈ مارک آپ کے پاس ہونا چاہیے. اس کے بعد آپ جو ہے دراز مال پر رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں. ادروائز آپ ایز اے انڈیویجول سیلر رجسٹرڈ ہو سکتے ہیں. انڈیویجول سیلر میں بھی بزنس اکاؤنٹ بنتا ہے جس کے لیے بیسک کرائٹیریا جو ہے کہ FBR میں آپ کا بزنس سول پروپرائٹر رجسٹرڈ ہو, تب آپ بزنس اکاؤنٹ بھی بنا سکتے ہیں. دونوں کے لیے بیسک ریکوائرمنٹ سیم ہے. آپ کے پاس شناختی کارڈ ہونا چاہیے, بینک اکاؤنٹ ہونا چاہیے, اور اس کے ساتھ اگر آپ کا بزنس رجسٹرڈ ہے تو FBR کا NTN سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ اگر آپ دراز مال پر رجسٹرڈ کر رہے ہیں تو آپ کی کمپنی کا رجسٹریشن ہونا لازمی ہے. جو اوورسیز سیلر کی بات نظر آ رہی ہے یہ صرف اب تک چائنیز سیلر کے لیے ہے. جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہوگا کہ دراز کا جو پلیٹ فارم ہے علی بابا
بابا اون کرتا ہے، علی بابا نے پچھلے 2 سالوں سے پرچیز کیا ہوا ہے. تو اب علی بابا نے اپنے چائنیز سیلر کو الاؤ کیا ہے کہ وہ پاکستان سمیت جتنے بھی ساؤتھ ایشین کنٹریز میں دراز کا پلیٹ فارم سیل کر رہا ہے وہاں پر چائنیز سیلر ڈائریکٹلی سیل کر سکتے ہیں، لیکن باقی جو لوگ ہیں پاکستان سے باہر رہنے والے یا آؤٹ سائڈ سے کوئی رجسٹرڈ ہونا چاہتا ہے تو وہ اس وقت سیل نہیں کر سکتے. چوتھا جو آپشن ہے وہ ڈیجیٹل اسٹورز کا ہے. ڈیجیٹل اسٹور کے اندر آپ کے پاس اگر کوئی فزیکل پروڈکٹ نہیں ہے، ڈیجیٹل پروڈکٹ بیچ رہے ہیں. ڈیجیٹل پروڈکٹ کی ایک عام مثال کسی بھی موبائل کا ایزی لوڈ ہے، یا آپ نیٹ فلکس کے یا کسی کے پیکیجز بیچ رہے ہیں، آن لائن فلمز یا گیمنگس وغیرہ اس طرح کی ویب سائٹ ڈیولپمنٹ کا کام کرتے ہیں، یا آپ سروسز سیل کرنا چاہتے ہیں تو ڈیجیٹل اسٹور بنا سکتے ہیں. اس کے لیے بھی ریکوائرمنٹ سیم ہے. آپ انڈیویجول اکاؤنٹ بناتے ہیں تو آپ کو CNIC چاہیے اور بینک اکاؤنٹ چاہیے. اگر آپ بزنس اکاؤنٹ بناتے ہیں تو آپ کا بزنس جو ہے رجسٹرڈ ہونا چاہیے FBR کے ساتھ یا SCCP کے ساتھ. ہم واپس آ جاتے ہیں کمپیوٹر اسکرین پر جہاں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کی کنٹری پاکستان ہے. اگر آپ پاکستان میں daraz.pk اوپن کر رہے ہیں تو آپ کے پاس ایک ہی آپشن ہوتا ہے پاکستان کا. سب سے پہلا اسٹیپ جو ہے سیلر رجسٹریشن کا، اس پر آپ کو فون نمبر انٹر کرنا پڑتا ہے. پاکستان میں جو بھی موبائل نمبر ہے آپ کا یہ پورٹڈ نہیں ہونا چاہیے. MNP نمبر جو نیٹ ورک چینج ہوتے ہیں، کیونکہ نیٹ ورک چینج والے نمبر پر اکثر SMS نہیں آ رہا ہوتا ہے، اس طرح کے جو آن لائن SMS ہوتے ہیں. تو آپ نے وہ نمبر انٹر کرنا ہے جو پورٹڈ نہیں ہو، آپ کے استعمال میں ہو. آپ جیسے نمبر انٹر کریں گے آپ کے پاس 6 ڈیجٹ کا ایک OTP آئے گا، 1 ٹائم کوڈ. یہ کوڈ انٹر کرنے کے بعد آپ نیکسٹ اسٹیپ پر جائیں گے. نیکسٹ اسٹیپ میں آپ نے سب سے پہلے پاسورڈ کریٹ کرنا ہے. پاسورڈ کریٹ کرنے کے بعد آپ کے پاس ای میل ایڈریس کا آپشن آتا ہے. وہ ای میل دیں جو آپ کے استعمال میں ہو، جو آپ اس کے ساتھ آگے رن کرنا چاہتے ہیں. اس کے بعد شاپ نیم کا آپشن ہے. شاپ نیم میں آپ نے سوچ سمجھ کر اسٹور کا نام رکھنا ہے. یہ اسٹور نیم چینج نہیں ہوتا. اب تک کی پالیسی جس دن ہم یہ کورس کرا رہے ہیں، اب تک کی دراز کی پالیسی کے مطابق اسٹور کا نام آپ چینج نہیں کر سکتے. تو اسٹور کا نام آپ نے سوچ سمجھ کر رکھنا ہے. جو بھی اسٹور کا نام رکھیں گے اس میں بیسک کرائیٹیریا یہ ہے کہ اسٹور میں نمبرک اسٹور نہیں ہوتے. پاکستان میں بہت عام رواج ہے اسٹور 786 786 نام رکھ دینا، لیکن آن لائن اسٹور میں آپ اس طرح کا نام نہیں رکھ سکتے. اس لیے کوشش کریں کہ وہ نام ہو جو آپ کی برانڈ کا نام بن سکے. آئندہ آپ کو برانڈ نیم کے ساتھ بتانے میں آپ کے کارڈ بنے. جب آپ کا اسٹور بلڈ ہو جائے تو وہ آپ کو بتاتے ہوئے بھی آسانی ہو، لوگوں کو یاد کرنے میں بھی آسانی ہو. اس کے ساتھ آپ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے، پہلے ٹرمز اینڈ کنڈیشن پڑھ لیں. ہمارے یہاں عام رواج ہے کہ ہم ٹرمز اینڈ کنڈیشن پڑھ نہیں رہے ہوتے، بعد میں ہمیں شکایتیں ہوتی ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. جتنی زیادتیاں دراز نے کرنی ہوتی ہے یا پلیٹ فارمز نے کرنی ہوتی ہیں وہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں لکھی ہوئی ہیں. اگر آپ ان سے ایگری ہوتے ہیں تو آپ اس سے اگلا اسٹیپ جائیں گے. یہاں ایگری پہ کلک کر کے، ادروائز آپ کام نہیں کر سکتے. تو یہاں ایگریمنٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ نیکسٹ اسٹیپ پہ آ جائیں گے. سب سے پہلا اسٹیپ CNIC دینا ہے. اب آپ نے اگر آپ انڈیویجول اکاؤنٹ سائن اپ کر رہے ہیں یا بزنس اکاؤنٹ، یہ اسٹیپ آپ کے پاس لازمی آئے گا. CNIC آپ کی ڈیٹیل، آپ نے NIC نمبر انٹر کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے NIC اسکین کر کے اپلوڈ کرنا ہے. جو اسکین NIC ہے وہ آپ کا کلیئر اسکین ہونا چاہیے. اگر آپ فون سے اسکین کر رہے ہیں تو اس کا فون کا شیڈو نہیں آنا چاہیے. کوشش کریں کہ اسکینر سے اسکین کریں دونوں سائڈ. اور تصویر کی جو سائز ہے 1 MB یا اس سے کم ہونی چاہیے. اس سے زیادہ سائز اپلوڈ نہیں ہوتی. فرنٹ اور بیک دونوں سائز آپ نے اپلوڈ کرنی ہے. ایک امیج کی سائز 1 MB، یعنی 2 تصویریں تو 2 MB کی سائز میں آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ نے لیگل نیم لکھنا ہے. یہ اسٹیپ آپ کے پاس اسی صورت میں آئے گا اگر آپ بزنس اکاؤنٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں یا دراز مال کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. ادروائز یہ اسٹیپ آپ کے پاس نہیں آئے گا. بزنس نیم میں آپ نے لیگل نام لکھنا ہے جو آپ نے رجسٹریشن لی ہوئی ہے SCCP سے یا FBR سے. ادروائز آپ کے پاس یہ اسٹیپ آتا ہی نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے رجسٹریشن نمبر ایڈ کرنا ہے. FBR سے رجسٹرڈ ہے تو NTN نمبر آپ انٹر کریں گے. اگر آپ کا SCCP سے ہے تو SCCP کا انکارپوریشن نمبر آپ کو ملتا ہے، وہ نمبر انٹر کریں گے. اور اس کے ساتھ آپ نے رجسٹریشن سرٹیفکیٹ جو ابھی آپ کو ملا ہوا ہے وہ آپ نے اپلوڈ کرنا ہے. یہ ڈاکیومنٹ بھی 1 MB یا اس سے کم سائز میں ہونا چاہیے. زیادہ سائز کی فائل اپلوڈ نہیں ہوتی. اس کے بعد آپ نے بینک اکاؤنٹ کی ڈیٹیل مینشن کرنی ہے. بینک اکاؤنٹ اگر آپ انڈیویجول اکاؤنٹ سائن اپ کر رہے ہیں تو آپ کا اپنے نام کا بینک اکاؤنٹ ہوگا. آپ نے سب سے پہلے اکاؤنٹ ٹائٹل لکھنا ہے. انڈیویجول اکاؤنٹ میں آپ کا اپنا نام جو ہے بینک اکاؤنٹ کا ٹائٹل ہوتا ہے. اس کے بعد بینک کا اکاؤنٹ نمبر لکھنا ہے. کوشش کریں کہ IBAN لکھیں، انٹرنیشنل بینکنگ اکاؤنٹ نمبر جو ہوتا ہے 24 ڈیجٹ کا، تو اس کی ویریفیکیشن آسان ہو جاتی ہے. اس کے بعد بینک کا نام آپ نے سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. بینک کا نام سلیکٹ کرنے کے بعد برانچ کا کوڈ لکھیں. اور چیک کی جو لیو ہوتی ہے، ایک چیک پورا جسے عام الفاظ میں چیک کہا
کہا جاتا ہے, وہ چیک کی لیو اسکین کر کے اپلوڈ کرنی ہے. اس سے ویریفیکیشن پروسیس آپ کا جلدی اور بہتر ہو جاتا ہے. وہ چیک کی لیو عام اسکین کی ہوئی بلینک, اس پہ کچھ لکھا ہوا نہ ہو. کچھ لوگ کنفیوز ہوتے ہیں خالی چیک اسکین کرنے میں. بلینک چیک وداؤٹ سگنیچر کسی کام کا نہیں ہے, صرف اسکین. وہ بھی اگر آپ کو پھر بھی ڈاؤٹ ہے تو جو بینک کا لوگو ہوتا ہے اس پہ اگر آپ کراس کر دیں تو وہ ناقابل استعمال بن جاتا ہے چیک کا. اگر آپ کنفیوز ہوتے ہیں اس معاملے میں, آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہے, تو آپ ایک کمپنی کے ساتھ ایگریمنٹ کر رہے ہیں, ہونا نہیں چاہیے, لیکن ادروائز آپ بینک کا جو لوگو ہوتا ہے چیک لیو کے اوپر اس کو آپ کراس کر دیں تو وہ چیک ناقابل استعمال ہو جاتا ہے. پھر آپ اسکین کر کے آپ اپلوڈ کر دیں, لیکن باقی انفارمیشن پڑھنے کے قابل ہونی چاہیے, جس میں برانچ ہے, بینک کا نام ہے, اور آپ کا اکاؤنٹ ٹائٹل, اکاؤنٹ نمبر جو ہے ریڈیبل ہونا چاہیے, تو آپ کا اکاؤنٹ پروسیس جو ہے جلدی ویریفائی ہو جائے گا. یہ اسٹیپ یہاں تک سیلر اکاؤنٹ رجسٹریشن کا 90% کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اس کے بعد آپ کا جو 10% رہتا ہے وہ یہ ہے, دراز کی ایک ایڈریس ویریفیکیشن کے لیے شرط ہے کہ آپ دراز کا پیکیجنگ مٹیریل آرڈر کریں گے. پیکیجنگ مٹیریل آرڈر کرنے کے لیے آپ کو دوبارہ جہاں سے آپ نے اسٹارٹ کیا تھا دراز.pk کی بائر ویب سائٹ پہ آنا پڑتا ہے, اور یہاں پر آپ نے سیم اسی موبائل نمبر اور ای میل ایڈریس کے ساتھ ایک بائر اکاؤنٹ بنانا ہوگا. بائر اکاؤنٹ بنانا بہت ہی سمپل ہے. جو آپ نے ای میل ایڈریس سیلر اکاؤنٹ کے لیے استعمال کیے یا جو فون نمبر سیلر اکاؤنٹ میں استعمال کیے, وہی نمبر آپ دیں گے بائر اکاؤنٹ کے لیے. بائر اکاؤنٹ بنائیں گے اور دراز کا پیکیجنگ مٹیریل آرڈر کریں گے جو دراز کے مال سے ملتا ہے. دراز کا اپنا پیکیجنگ مٹیریل سب سے کم جو ہے سمال فلائر ہیں 385 روپیز کے آج تک کی ڈیٹ میں. کوریئر چارجز ملا کر 500 روپے کے پڑتے ہیں. ٹوٹل انویسٹمنٹ جو ہوتی ہے آپ کی اس بزنس کے اندر وہ بیسکلی یہ ہوتی ہے, جو 500 روپے کا آپ پیکیجنگ مٹیریل آرڈر کرتے ہیں یہ آپ کو سمال فلائر ملیں گے. اگر آپ کی پروڈکٹ پہلے سے سلیکٹ کر لی ہے آپ نے, پروڈکٹ آپ کی پتہ ہے کہ وہ باکس کے اندر آتی ہے, تو باکس کے الگ چارجز ہیں. باکس آپ کو ملیں گے 480 روپیز کے 20 باکسز. فلائر آپ کو 380 میں ملیں گے 50 فلائرز. تو جو آپ کی پروڈکٹ کے مطابق فلائرز آتے ہیں یا جو باکس آتا ہے پیکیجنگ مٹیریل وہ آپ آرڈر کر لیں. ادروائز سمال فلائر کے ساتھ آپ کا اسٹور ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. اس کی جو آرڈر آئی ڈی ہوگی وہ آپ نے مینشن کرنی ہوتی ہے اپنے سیلر اکاؤنٹ میں, یا جب 3 دن کے بعد اگر ویریفائی نہیں ہو رہا, جس دن آپ کو پیکیجنگ مٹیریل ریسیو ہو جاتا ہے آپ کے ایڈریس پر, اس کے 24 گھنٹے بعد آپ کا سیلر اکاؤنٹ جو ہے ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. اس کے بعد آپ لسٹنگ کر سکتے ہیں. یہ کچھ پوائنٹس ہیں جن میں آپ کا اکاؤنٹ جو ہے ریجیکٹ ہو سکتا ہے. اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ اگر آپ نے انکریکٹ آئی ڈی دی ہے, CNIC نمبر آپ نے صحیح مینشن نہیں کیا, جو اسکین کیا ہوا ہے اس میں الگ ہے, اور جو آپ نے لکھا ہے ٹائپ کرتے ہوئے وہ CNIC نمبر غلط ہے, تو آپ کا اکاؤنٹ ریجیکٹ ہو سکتا ہے. اس کے بعد اگر بینک اکاؤنٹ نمبر یا NTN نمبر ویریفائی نہیں ہو رہا دراز کی ٹیم کی طرف سے, تو آپ کا اکاؤنٹ ریجیکٹ ہو سکتا ہے. ڈاکیومنٹس جو آپ نے اپلوڈ کیے ہیں اگر وہ کلیئر نہیں ہے, ریڈیبل نہیں ہے, تو بھی آپ کا اکاؤنٹ ریجیکٹ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ انویلڈ ڈاکیومنٹس ہیں, اگر CNIC ایکسپائر ہے یا پرانا CNIC, حالانکہ اب شاید نہیں ہوتے پرانے CNIC جو نادرا سے نہیں تھے, ہینڈ رائٹنگ میں CNIC آتے تھے, اولڈ CNIC وہ ہے, تو یا چیک کی جو کاپی آپ نے اسکین کی ہے اکاؤنٹ وہ ایکٹیو نہیں ہے بینک کے پاس اس وقت, تو بھی آپ کا اکاؤنٹ ریجیکٹ ہو سکتا ہے دراز کا. اس کے علاوہ اگر آپ کا اکاؤنٹ یا جو آپ نے سیلر آئی ڈی جہاں سے بنا رہے ہیں وہ ایسے ایریا میں جہاں دراز کی سروسز نہیں ہے, دراز سروسز سے مین دراز کی پک اپ سروس نہیں ہے, جہاں پر دراز آپ کے پارسل پک نہیں کر سکتا یا کسی کوریئر کمپنی کے ساتھ ان کا ایگریمنٹ نہیں ہے پک اپ کے لیے, تو وہاں سے بھی آپ کا اکاؤنٹ ریجیکٹ ہو سکتا ہے. لیکن یہ اپلیکیشن آپ کی پروسیس میں رہے گی. جس دن دراز سروس ایکٹیویٹ کرتا ہے وہاں پر آپ کے ایریا میں سروس لائے گا, وہ خود آپ کو انفارم کرے گا کہ آپ نے 6 مہینے پہلے 3 مہینے پہلے دراز اکاؤنٹ اپلائی کیا تھا, اس وقت ہماری سروسز نہیں تھی, اب ہم سروسز لا چکے ہیں, تو اب آپ دوبارہ سیلر اکاؤنٹ ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں. نمبرک شاپ نیم کا ہم نے شروع میں بھی بتایا, اگر آپ نے شاپ نیم 786 رکھا ہوا ہے, 242 رکھا ہوا ہے, تو ایسے شاپ نیم اپروو نہیں ہوتے, یہ آپ کو چینج کرنا پڑے گا. ٹیم آپ کو بتا دے گی کہ آپ کا شاپ نیم جو ہے ریجیکٹ ہوا ہے, اس کی بنیاد پر بھی آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہو سکتی ہے. بینک اکاؤنٹ کا ہم نے بتا دیا کہ اگر آپ کا بینک اکاؤنٹ ویریفائیبل نہیں ہے تو آپ کا شاپ جو ہے ایکٹیویٹ نہیں ہوگا, آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ ہو جائے گی. اور یہ نئی ٹرمز انکلوڈ ہوئی ہے پچھلے 6 مہینوں میں. ڈپلیکیٹ شاپس, اگر آپ نے پہلے ایک اسٹور بنا رکھا ہے اپنے نام سے یا جس بزنس کے نام سے بنا رہے ہیں, تو دوسرا اسٹور اب نہیں بنتا. دوسرا اسٹور بنانے کے لیے آپ کو پریئر پرمیشن لینی پڑتی ہے. کچھ کنڈیشنز ہیں, اس کی بنیاد پر اگر آپ کی پروڈکٹ کیٹیگری بہت ہی ڈفرینٹ ہے, پہلے آپ گروسری کیٹیگری میں سیل کر رہے تھے, اب آپ چاہتے ہیں کہ فیشن کیٹیگری میں سیل کریں اور اس کے لیے الگ برانڈ بنائیں, الگ اسٹور بنائیں, تو آپ کو پہلے پریئر پرمیشن لینی پڑے گی. اس پرمیشن کے تحت آپ کو ایک پرومو کوڈ دیا جاتا ہے, پھر آپ ڈپلیکیٹ اسٹور بنا سکتے ہیں. اگر آپ پہلے فزیکل پروڈکٹ بیچ رہے ہیں اور اب آپ نے ڈیجیٹل پروڈکٹ بیچنی ہے, یا پہلے آپ ڈیجیٹل پروڈکٹ بیچ رہے تھے, سروسز سیل کر رہے تھے, اب آپ نے فزیکل پروڈکٹ بیچنی ہے, تو اس کیس میں بھی آپ دوسرا اسٹور بنا سکتے ہیں. ادروائز ڈپلیکیٹ
जो स्टोर है वो अप्रूव नहीं होते। इसके अलावा अगर आपका एड्रेस इनकम्प्लीट है, जहाँ पर कोरियर का पैकेजेस डिलीवर नहीं हो सकता, तो भी आपका शॉप रिजेक्ट हो सकता है। लेकिन घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आपकी शॉप रिजेक्ट हो जाती है एप्लीकेशन, तो आप अपील कर सकते हैं, दोबारा एप्लीकेशन भेज सकते हैं, या जो इन्फॉर्मेशन आपने इनकम्प्लीट भेजी है जिस पर एतराज़ है दराज की टीम को, वो आप अपडेट करके दोबारा भेज सकते हैं। 3 बार आप अपील कर सकते हैं इसी एप्लीकेशन के ऊपर। अगर फिर भी रिजेक्ट हो जाती है तो आपको नई एप्लीकेशन जनरेट करनी पड़ती है, नया लॉगिन बनाना पड़ता है, जिसके तहत आप एप्लीकेशन दे सकते हैं। यह हमारा आज का सेशन था जिसमें हमने बात की कि दराज पर आप अपना सेलर अकाउंट किस तरह बना सकते हैं, किस तरह आप सेलर अकाउंट रजिस्टर कर सकते हैं और एक्टिवेट करने के बाद अपनी प्रोडक्ट लिस्ट कर सकते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में, जहां हम बात करेंगे कि हम दराज पर प्रोडक्ट रिसर्च किस तरह करते हैं, कौन सी प्रोडक्ट बेहतरीन होती हैं दराज पर सेल करने के लिए, नए सेलर को कौन सी प्रोडक्ट सिलेक्ट करनी चाहिए, कौन सी प्रोडक्ट से हमें स्टार्ट नहीं लेना चाहिए। तब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम खालिद है। ई कॉमर्स विद दराज वर्चुअल स्टोर मैनेजर कोर्स में एक बार फिर आपको खुशामदीद। आज हम बात करेंगे कि दराज पर प्रोडक्ट लिस्टिंग हम किस तरह करते हैं और अपनी ब्रांड क्रिएशन किस तरह होती है। प्रोडक्ट लिस्टिंग और दराज पर ब्रांड क्रिएशन की क्या क्या रिक्वायरमेंट है, प्रोडक्ट लिस्टिंग के लिए कौन सी चीज़ें जो है हमें अहम हैं, कौन से कीवर्ड हमें यूज़ करने चाहिए, कहाँ पर कीवर्ड हमें ज़्यादा बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं, ये सब कुछ आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैं आपको एक बार फिर याद दहानी कराता चलूँ। अब तक हम बात कर चुके हैं दराज पर बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होती हैं सेलर रजिस्ट्रेशन के हवाले से, और इसके बाद हमने बात की थी कि प्रोडक्ट रिसर्च हम किस तरह करते हैं, दराज पर बेहतरीन प्रोडक्ट फाइंड करने के क्या क्या तरीके हैं। आज हम बात करेंगे प्रोडक्ट रिसर्च के बाद प्रोडक्ट लिस्टिंग के ऊपर और ब्रांड क्रिएशन के ऊपर। सबसे पहले आपने दराज सेलर सेंटर में लॉगिन हो जाना है। अपना यूज़र एंड पासवर्ड जो आपने सेलर अकाउंट क्रिएट करते वक्त बनाया था, उसी यूज़र नेम और पासवर्ड के साथ sellercenter.daraz.pk पर आप साइन इन हो जाएंगे। उसके बाद आपको लेफ़्ट साइड बार मेन्यू में नज़र आता है प्रोडक्ट का ऑप्शन। सबसे पहला प्रोडक्ट के अंदर सबसे पहले जो ऑप्शन आपको सब मेन्यू में नज़र आएगा वो है मैनेज प्रोडक्ट का। इस पर आप तभी काम कर सकते हैं जब आपके पास ऑलरेडी कुछ प्रोडक्ट लिस्टेड हों। जब आपने कुछ प्रोडक्ट लिस्ट कर दी हैं तो उनको आप मैनेज करके यहाँ से देख सकते हैं। इसलिए हम सबसे पहले काम करेंगे दूसरे सब मेन्यू के ऊपर जिसका नाम है ऐड प्रोडक्ट। यहाँ ऐड प्रोडक्ट पर आप जब क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है जहाँ पर आपको प्रोडक्ट की बेसिक इन्फॉर्मेशन लिखनी होती है। सबसे पहले प्रोडक्ट का टाइटल। प्रोडक्ट टाइटल में आपने प्रोडक्ट का नाम लिखना होता है, अगर कलर है उसका तो वो लिखना लाजमी है। अगर कोई साइज़ वाली चीज़ है जिसमें साइज़ जैसे कि अगर आप टी शर्ट लिस्ट कर रहे हैं तो स्मॉल है, मीडियम है या लार्ज है, वो भी आपने इसी टाइटल के अंदर मेंशन करना होता है ताकि कस्टमर को ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन टाइटल के अंदर ही मिल जाए, उसे ज़्यादा डिस्क्रिप्शन में जाने की ज़रूरत ना पड़े। जितने ज़्यादा कीवर्ड आप यूज़ कर सकते हैं। कीवर्ड रिसर्च हमने प्रोडक्ट रिसर्च के साथ ही बात की थी कि वो तमाम कीवर्ड्स जो आपकी प्रोडक्ट के साथ रिलेवेंट हैं वो तमाम कीवर्ड आप प्रोडक्ट टाइटल के अंदर यूज़ करेंगे। जो कीवर्ड आपके रह जाते हैं बाकी वो हम प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन या प्रोडक्ट हाईलाइट के अंदर इस्तेमाल करते हैं। प्रोडक्ट टाइटल देने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाता है कैटेगरी सिलेक्शन का। जैसे ही आप प्रोडक्ट की टाइटल मेंशन करते हैं इसके साथ ही आपको दराज 5 रिलेवेंट कैटेगरी सजेस्ट करता है। अगर आपने मोबाइल फ़ोन लिस्ट करना है या मोबाइल हैंड फ्री लिस्ट करने हैं तो आपको 5 रिलेवेंट कैटेगरीज सजेस्ट करेगा दराज। अगर उनमें से कोई कैटेगरी आपकी प्रोडक्ट के रिलेवेंट है तो आप वो सिलेक्ट कर लेते हैं। अदरवाइज़ आप अदर कैटेगरीज़ में क्लिक करके जो भी कैटेगरी है मोस्ट रिलेवेंट कैटेगरी वो आप सजेस्ट करेंगे। अगर आपने गलत कैटेगरी लिस्ट की है, सिलेक्ट कर ली है अपनी प्रोडक्ट के साथ, तो आपकी प्रोडक्ट जो है रिजेक्ट हो जाएगी, वो लिस्ट नहीं हो पाएगी दराज के प्लेटफॉर्म के ऊपर। इसके बाद जैसे कैटेगरी आप सिलेक्ट कर लेंगे आपके पास ऑप्शन आ जाता है वीडियो लिंक का। अगर आपकी प्रोडक्ट की कोई वीडियो बनी हुई है तो आप वो वीडियो अपलोड करेंगे अपने यूट्यूब चैनल पर या कोई भी ऐसा वीडियो स्ट्रीमिंग लिंक जहां पर आप वीडियो अपलोड कर सकते हैं। यहां पर सिर्फ उस स्ट्रीमिंग की लिंक आपने पोस्ट करनी है। दराज के प्लेटफॉर्म पे डायरेक्टली वीडियोज़ अपलोड नहीं होते। अगला ऑप्शन हमारे पास आता है ब्रांड का। अगर आपने ब्रांड ऑलरेडी रजिस्टर्ड की हुई है दराज के साथ तो यहाँ पर आप अपनी ब्रांड सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप ब्रांड कोई ऐसी ब्रांड सेल कर रहे हैं जो ऑलरेडी लिस्टेड हैं जिनसे आपने अथोराइजेशन ली हुई है, जैसे इस एग्जांपल में आपको ओरिएंट नज़र आ रहा है। ओरिएंट क्योंकि बहुत बड़ी ब्रांड है वो ऑलरेडी सेल कर रहे हैं। अगर आपने अथोराइजेशन लेकर रीसेलिंग का सर्टिफिकेट लिया है और आप भी ओरिएंट की प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो आपने यही ब्रांड सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपने अपनी ब्रांड बनानी है तो आप आज इसी सेशन में हम बात करेंगे कि ब्रांड क्रिएशन किस तरह करते हैं। फिर आपकी ब्रांड को अप्रूवल के लिए भी 24 आवर्स चाहिए होते हैं। उसके बाद आप अपनी ब्रांड जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अब आपको अगला ऑप्शन नज़र आएगा उसकी
डायमेंशंस क्या हैं, अगर आपकी प्रोडक्ट टी शर्ट है तो उसकी साइज़ मेंशन करेंगे। जैसे यहाँ पर जो एग्जांपल हम देख रहे हैं ये टीवी है, तो टीवी की साइज़ क्या है, रेजोल्यूशन क्या है, टीवी में कौन कौन से फंक्शंस हैं, एलईडी है, एलसीडी है या एचडी है, 720 पिक्सल है, 1080 पिक्सल है, ये तमाम डिटेल आपने मेंशन करनी होती है प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन के साथ साथ। अगले ऑप्शन में आपको प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन लिखनी होती है। प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन हम डिस्क्रिप्टिव अंदाज में लिखते हैं, 2 से 4 सेंटेंसेस कि ये एलईडी टीवी है, इसके साथ जो है आपको एंड्रॉयड के फीचर्स मिल जाते हैं, इसके साथ साथ आप जो है 180 पिक्सल पर कनेक्ट कर सकते हैं, इंटरनेट कनेक्शन का ऑप्शन है या नहीं है, कितने चैनल्स को सपोर्ट करता है, कौन कौन से फंक्शन सपोर्टिव हैं, इसके साथ ये सारी डिटेल आप प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन के अंदर डिस्क्रिप्टिव अंदाज में लिख रहे होते हैं। प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन के अलावा हम प्रोडक्ट हाइलाइट्स लिखते हैं। हाइलाइट्स हम मोस्टली जो है बुलेट पॉइंट्स के अंदर लिखते हैं कि 32 इंच का टीवी है, ब्लैक कलर में है या ब्राउन कलर में है, इसके साथ टीवी रिमोट है, रिमोट कंट्रोल में कौन से फंक्शन है, एंड्रॉयड फैसिलिटी है या इंटरनेट कनेक्टिविटी है या नहीं है, ये सारी चीज़ें हम प्रोडक्ट हाइलाइट्स में लिखते हैं। प्रोडक्ट हाइलाइट्स को हम लिखते हैं बुलेट पॉइंट्स के अंदर, जबकि प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन को हम डिस्क्रिप्टिव अंदाज में लिखते हैं। इसके बाद आपने प्रोडक्ट की कलर फैमिली सेलेक्ट करनी है कि प्रोडक्ट का कलर कौन सा है, आपने टाइटल में भी मेंशन करना है, या यहाँ पर आपने अगर आपके पास ज़्यादा वेरिएंट हैं तो यहाँ लाजमी सेलेक्ट करना है, अदरवाइज़ यहाँ पर आपके लिए ऑप्शनल होता है, लेकिन इसके साथ कलर सेलेक्ट कर लें ताकि कस्टमर अगर पूरी डिटेल पढ़ रहा है तो कस्टमर को पता चले कि वो जो प्रोडक्ट परचेज़ कर रहा है वो किस कलर में आ रही है, किस वेरिएशन में आ रही है। सबसे पहले आपने कलर सेलेक्ट किया, इस कलर के साथ ही आपके पास ऑप्शन ओपन हो जाएगा जहाँ आप प्रोडक्ट की इमेजेस अपलोड करेंगे। कम से कम 3 इमेजेस अपलोड करें, वैसे एक इमेज के साथ भी आपकी प्रोडक्ट अप्रूव हो जाती है, लेकिन हमारा तजुर्बा ये कहता है कि वो प्रोडक्ट जिन पर 3 या 3 से ज़्यादा इमेजेस हैं उनकी सेल ज़्यादा जनरेट हो रही होती है। वो कस्टमर जब भी आपकी साइट विज़िट कर रहा होता है, आपका स्टोर विज़िट करता है दराज के प्लेटफार्म के ऊपर, वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा तस्वीरें या ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जब कस्टमर को मिलती है तो कस्टमर को सेटिस्फिकेशन होती है प्रोडक्ट के मुतालिक। वो तमाम प्रोडक्ट जिनकी 3 या 3 से ज़्यादा तस्वीरें मौजूद होती हैं प्लेटफार्म के ऊपर, उनकी सेल ज़्यादा जनरेट हो रही होती है। इसलिए कोशिश करें कि 3 से ज़्यादा तस्वीरें अपलोड करें, मैक्सिमम 8 तस्वीरें आप हर वेरिएंट की अपलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास एक ही प्रोडक्ट ब्लैक कलर में है, ब्राउन कलर में है और वाइट कलर में है तो 8 तस्वीरें आप हर वेरिएंट की अपलोड कर सकते हैं, लेकिन एक वेरिएंट की भी कम से कम 3 तस्वीरें अपलोड करें, और एक वीडियो अगर आपके पास है तो वो आपने शुरू में लिंक में दे देना है। कलर के बाद आपने तस्वीरें अपलोड करनी है। तस्वीर की साइज़ कम से कम 500 बाय 500 मेगापिक्सल होनी चाहिए। 500 बाय 500 मेगापिक्सल की इमेज जो है बहुत अच्छी रेजोल्यूशन में आती है साइज़ के लिए। यहाँ पर वो 1 MB वाली शर्त नहीं है, लेकिन कोशिश करें 2 MB के दरमियान साइज़ होनी चाहिए ताकि आसानी से आपके पास अपलोड हो जाए। इसके बाद आपने प्रोडक्ट की प्राइस मेंशन करनी होती है। एक आपके पास ऑप्शन आ रहा होता है कलर फैमिली के साथ सिंपल प्राइस का, यहाँ आपने एक्चुअल प्राइस लिखनी है जिसमें आपने सेल करना है। इसके साथ साथ दूसरा ऑप्शन है अगर आपने स्पेशल डिस्काउंट अवेलेबल किया है, डिस्काउंट दे रहे हैं कस्टमर्स को, तो आपने वो प्राइस भी लिखनी है। फ़र्ज़ करें आपने अपलोड की है टी शर्ट एक जिसकी प्राइस है 500 रुपये, लेकिन आप चाहते हैं कि जिस दिन आप लॉन्च कर रहे हैं या पहले 1 महीने के अंदर वो आप 450 में सेल करेंगे, तो आपने प्राइस के साथ स्पेशल प्राइस वाले टैब में यहाँ पर आपने 450 लिख देना है। ओरिजिनल प्राइस जो है यहाँ पर आपने 500 लिखना है। तो ये 1 महीना जब आप लॉन्च करेंगे, इसके साथ स्पेशल प्राइस के साथ ही आप डेट सेलेक्ट कर देंगे कब से कब तक ये स्पेशल प्राइस या डिस्काउंटेड प्राइस अवेलेबल रहेगी। जब भी आप एज अ बायर दराज के प्लेटफॉर्म पर जाते हैं तो वहाँ आपको प्राइस नज़र आ रही होती है 999 रुपीज़, 1000 रुपये ओरिजिनल प्राइस है, लेकिन अब डिस्काउंट 10% डिस्काउंट के साथ ये 900 रुपये में चल रही है या 800 रुपये में सेल हो रही है। तो ये सारी स्पेशल प्राइस के अंदर आपको यहाँ मेंशन करनी होती है एज अ सेलर। यहाँ आप डेट भी मेंशन कर देते हैं, जिस टाइम पीरियड के दरमियान आप सेल लगा रहे हैं, जिस टाइम पीरियड के दौरान आप डिस्काउंट दे रहे हैं उसमें डिस्काउंट रहेगा। डेट कंप्लीट होने के साथ ही ऑटोमेटिकली ये पीरियड ऑफ होने के बाद ओरिजिनल प्राइस पे वापस आ जाएगी। जिस एग्जांपल की हम बात करें, यहाँ पर टीवी की प्राइस लगी हुई है 47,000 रुपये, इसके साथ इन्होंने कोई डिस्काउंट मेंशन नहीं किया, तो यहाँ पर कोई डिस्काउंट शो नहीं हो रहा। इसके बाद आगे आपने प्रोडक्ट की क्वांटिटी लिखनी है कि आपके पास ये टी शर्ट या इस टीवी की कितनी क्वांटिटी अवेलेबल है। ये आपने वो क्वांटिटी लिखनी है जो आपने दराज के प्लेटफार्म पर सेल करने के लिए अलग करके रखी है। अगर आप ऑनलाइन किसी और प्लेटफार्म पर सेल कर रहे हैं, आपके पास 50 यूनिट हैं, आपको पता है कि आपके 40 यूनिट आपकी अपनी वेबसाइट पर सेल हो रहे
رہے ہیں یا آپ کے 40 یونٹ فیس بک پیج کے ذریعے سیل ہوتے ہیں تو آپ نے وہ 40 یونٹ مینشن نہیں کرنے، یہ صرف 10 یونٹ وہ مینشن کرنے ہیں جو آپ نے اسپیسیفکلی رکھے ہوئے ہیں کہ آپ نے دراز کے پلیٹ فارم پر ہی سیل کرنے ہیں، تاکہ آپ کے پاس جب آرڈر آئے تو آپ کے پاس الگ سے اتنے یونٹ موجود ہوں جتنے کا آرڈر دراز کے پلیٹ فارم پر آ رہا ہے۔ ہم آرڈر مینجمنٹ میں اس پہ تفصیل سے بات کریں گے کہ جب آپ کے پاس کوئی بھی آرڈر موصول ہوتا ہے تو آپ کے پاس ایز اے سیلر 24 گھنٹے ہوتے ہیں آرڈر پروسیس کرنے میں، آپ پیک کرتے ہیں اور دراز کے قریبی ہب پہ ڈراپ کرتے ہیں۔ اس دوران میں اگر آپ کے پاس وہ پروڈکٹ اویلیبل نہیں ہے تو آپ کو 24 گھنٹے کے ٹائم کے دوران آپ مینیج نہیں کر پاتے پروڈکٹ اپنی، تو پھر آپ کے درمیان جو کینسلیشن ریٹ ہے وہ بڑھ سکتا ہے اور آپ کی سیلر پرفارمنس اس سے اثر انداز ہو سکتی ہے۔ اس لیے کوشش کریں وہی ایکچوئل اسٹاک مینشن کریں جو آپ نے رکھا ہوا ہے دراز کے پلیٹ فارم پر سیل کرنے کے لیے۔ اس کے بعد آپ کو SKU کا آپشن ملتا ہے، یہ آپشنل ہے، اگر آپ اپنے ریکارڈ کے لیے SKU مینشن کرتے ہیں، اسٹاک کیپنگ یونٹ SKU ہے، اپنے ریکارڈ کے لیے مینشن کریں، اس کے ساتھ ساتھ ایکسل شیٹ بنا لیں، یا اگر آپ کے پاس اسٹاک کیپنگ کا کوئی سافٹ ویئر ہے تو وہ بہترین ہے تاکہ آپ کے پاس پتہ چلے کہ کون سا یونٹ کہاں پر رکھا ہوا ہے آپ نے اور کتنے یونٹ سیل ہو رہے ہیں مہینے میں، یہ آپ کو ریکارڈ پرووائڈ کرتا ہے۔ اگر آپ مینشن نہیں کرتے تو دراز ایک آٹو جاری کر دیتا ہے SKU نمبر تمام پروڈکٹ کے لیے، وہ آپ کو الاٹ ہو جائے گا جیسے ہی آپ کی پروڈکٹ اپروو ہوگی۔ یہ آپ کے سیلر کے لیے ہے، آپ کی اپنی طرف سے اگر آپ اپنے ریکارڈ کے لیے SKU یونٹ مینشن کرتے ہیں۔ SKU یونٹ کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا آپشن نظر آتا ہے اسپیشل یا فری گفٹ، کوئی بھی اگر آپ پروڈکٹ کے ساتھ کسی کو کوئی فری گفٹ پہنچا رہے ہیں، دے رہے ہیں، تو وہ گفٹ یہاں پر مینشن کر سکتے ہیں۔ اس کا دوسرا آپشن بھی ہے، وہ جب ہم بنڈل یا کیمپین مینجمنٹ کا سیشن کریں گے لیکچر میں، وہاں ہم بات کریں گے کہ کس طرح ہم جو ہے کیمپین مینجمنٹ کے ذریعے یا بنڈل بنا کر کوئی پروڈکٹ کے ساتھ دوسری پروڈکٹ ہم فری میں آفر کر سکتے ہیں کسٹمر کو۔ لیکن اس اسپیسیفکلی ایک پروڈکٹ کے ساتھ اگر کوئی پروڈکٹ آپ فری میں دے رہے ہیں، جیسے کسی نے آپ سے موبائل فون لے لیا، آپ نے اس کو ہینڈ فری میں دے رہے ہیں، تو یہاں پر آپ مینشن کریں گے کہ ایز اے فری گفٹ آپ کو ہینڈ فری یا ایئر بڈز جو ہے اضافی آپ کو مل جائیں گے، یہاں آپ مینشن کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس دوسرا ویریئنٹ ہے تو اب آپ دوسرا کلر مینشن کریں گے، سیم باقی ڈیٹیل ساری اسی کلر کے حساب سے، آپ نے پہلے بلیک کلر اپلوڈ کیا، اب آپ براؤن کلر اپلوڈ کریں اور براؤن کلر کی تصویروں کے بعد باقی تمام ڈیٹیل آپ نے پھر یہی مینشن کرنی ہے۔ پرائز آپ نے اسپیشل پرائز ڈسکاؤنٹ ہے، اس کی کوانٹٹی بلیک کلر کی کوانٹٹی 10 تھی، براؤن کلر کی کوانٹٹی 8 ہے یا 15 ہے، وہ آپ مینشن کریں گے۔ اس کے بعد آپ نے مینشن کرنا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی فری گفٹ ہے یا نہیں، اس کے بعد آپ اگلے اسٹیپ پہ آ جائیں گے۔ اگلا اسٹیپ جو ہے یہاں پر ہے وارنٹی پروڈکٹ کی۔ اگر پروڈکٹ کوئی ایسی ہے جس میں وارنٹی کلیم ہو سکتی ہے، موبائل چارجرز، موبائل فونز یا ٹی وی الیکٹرک کی جس کی ہم اگزامپل لے رہے تھے، تو برانڈ کی وارنٹی ہے یا لوکل سیلر کی وارنٹی ہے، انٹرنیشنل وارنٹی ہے، یہ تمام آپشن موجود ہیں، آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں کوئی بھی۔ اگر کوئی وارنٹی نہیں ہے تو نو وارنٹی کا آپشن آپ سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے اگر وارنٹی ہے تو اس کی ڈیوریشن کتنی ہے، 3 مہینے ہے، 6 مہینے ہے یا 1 سال ہے، یہ آپ وارنٹی کا ٹائم پیریڈ سلیکٹ کریں گے۔ وارنٹی کا ٹائم پیریڈ سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے ڈیٹیل میں لکھنا ہے کہ وارنٹی کلیم کہاں سے ہوگی۔ اگر برانڈ کی وارنٹی ہے تو برانڈ کے آفس کا آپ بتائیں گے کہ برانڈ آفس سے کلیم ہو سکتی ہے۔ اگر سیلر دے رہے ہیں، آپ ایز اے سیلر وارنٹی دے رہے ہیں تو آپ سے کس طرح وارنٹی کلیم کی جا سکتی ہے، یہ ڈیٹیل آپ نے مینشن کرنی ہے پالیسی کے اندر کہ وارنٹی کلیم کی پالیسی کیا ہوگی آپ کی۔ اس کے بعد آپ نے ڈیلیوری ڈیٹیل کے اندر آپ نے مینشن کرنی ہے پروڈکٹ کی سائز، ڈائمینشنز کیا ہے۔ موسٹلی ہم مینشن کر رہے ہوتے ہیں جس پیکیج کے اندر آپ کی پروڈکٹ پیک ہوگی۔ آپ کی پروڈکٹ جو ہے بہت ہی سمال ہے لیکن اس کی جو پیکیجنگ سائز ہوگی وہ دراز کا سمال فلائر ہوگا، تو یہاں پر آپ جو ڈائمینشن ہے وہ دراز کے جو سب سے چھوٹا فلائر ہے اس کی سائز مینشن کریں گے۔ یہ ڈیٹیل جب آپ نے دراز کا فلائر پرچیز کیا تھا وہاں پر لکھی ہوئی ہے، یا آپ دراز یونیورسٹی میں جا کر دیکھ سکتے ہیں پیکیجنگ کی جو سائز ہے، وہاں تمام فلائرز باکسز کی سائز مینشن ہے، وہ سائز آپ مینشن کریں گے جس باکس کے اندر آپ کی پروڈکٹ پیک ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ پروڈکٹ کا ویٹ آپ نے مینشن کرنا ہے، پروڈکٹ کا ویٹ کیا ہے۔ کوشش کریں آپ کے پاس سمال جو ہے ویٹ مشین ہونی چاہیے جس سے آپ پروڈکٹ کی سائز یا ویٹ چیک کر سکتے ہیں، ادروائز آپ اندازے سے چیک کر کے ویٹ لکھ سکتے ہیں یہاں پر، لیکن بہت زیادہ ڈفرینس نہیں ہونا چاہیے کیونکہ جب آپ کا پارسل دراز ہب جاتا ہے یا کوریئر پارٹنر کے پاس جاتا ہے وہ ایک بار پھر ویٹ چیک کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے ویٹ کم مینشن کیا ہے تو اور اس کا اوریجنل ویٹ زیادہ ہے، جو اضافی کوریئر چارجز ہیں وہ آپ کے اوپر ایز اے فائن ہوں گے، وہ آپ نے پے کرنے ہوں گے۔
جتنا بھی کوریئر چارجز ہوتے ہیں جو کسٹمر پے کرتا ہے وہ اس سائز اور ویٹ کے حساب سے آ رہے ہوتے ہیں. اگر آپ کی پروڈکٹ کی سائز ویٹ جو ہے 2 kg ہے, اس کے کوریئر چارجز بنتے ہیں 200 روپیز, لیکن آپ نے ½ kg مینشن کر دیا تھا, کسٹمر نے 50 روپے پے کر دیے, باقی کے 150 روپیز ایز اے سیلر آپ پے کریں گے کیونکہ آپ نے ویٹ غلط مینشن کیا تھا پروڈکٹ کا. تو اس لیے کوشش کریں کہ ویٹ صحیح مینشن کریں. اس کے لیے آپ کو اسمال اسکیل جو ہے مل جاتا ہے 3 سے 4 ہزار روپے میں, مارکیٹ میں دراز کے پلیٹ فارم پر بھی موجود ہے. تو کوشش کریں کہ اگر آپ کی پروڈکٹ بہت چھوٹی سائز کی ہے 1 سے 2 kg کے اندر, بلکہ 5 kg تک کا ویٹ کر سکتی ہے اسمال اسکیل مشین جو ہے, وہ آپ اپنے پاس رکھیں, اور تمام پروڈکٹس جو آپ پیک کر رہے ہیں ان کی سائز یا ویٹ آپ کے پاس ایکوریٹ ہونا چاہیے. اگر آپ کی کسی برانڈ کی پروڈکٹ ہے تو برانڈ کے ساتھ ان کے ساتھ ویٹ لکھا ہوا ہوتا ہے, برانڈ کی طرف سے مینشن ہوتا ہے کہ کون سی پروڈکٹ کا ویٹ کتنا ہے. وہ لسٹ آپ برانڈ سے لے لیں اور یہاں مینشن کرتے وقت اس لسٹ سے چیک کر کے لکھا کریں. یہاں تک ہم نے بات کر لی برانڈ لسٹ کریشن کی. اب ہم بات کریں گے کہ برانڈ کس طرح کریٹ کرتے ہیں, جو ہماری پروڈکٹ لسٹنگ کے اندر پہلا اسٹیپ کے اندر نام کے بعد ہمیں نظر آتا ہے کہ برانڈ نیم کیا ہے. اگر آپ کوئی برانڈ سیل کر رہے ہیں جس کا آپ نے ریسیلنگ سرٹیفکیٹ لیا ہوا ہے تو آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, یہ اسٹیپ آپ کے لیے نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ اپنی برانڈ کریٹ کرنا چاہتے ہیں دراز کے پلیٹ فارم پر تو یہ اسٹیپ لازمی ہے, آپ کو کرنا پڑے گا. بہت ہی سمپل ہے, 3 اسٹیپ ہیں ٹوٹل. سب سے پہلے آپ نے ایڈ پروڈکٹ پر آنا ہے. پروڈکٹ کے اندر جہاں ہم نے دیکھا تھا برانڈ نیم, اس کے ساتھ ہی کویسچن مارک کا ایک آپشن بنا ہوا ہے, وہاں آپ کلک کرتے ہیں. وہاں پر کلک کرنے کے بعد ایڈ اے نیو برانڈ کا آپشن آ جاتا ہے. اس آپشن پہ کلک کرنے کے ساتھ ہی ایک نیا ٹیب اوپن ہو جاتا ہے. اس ٹیب پر آپ اپنا برانڈ نیم سبمٹ کرتے ہیں. یہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے. یہاں آپ جو برانڈ نیم ہے اس کے ساتھ ہی جو کویسچن مارک بنا ہوا ہے وہاں پر آپ کلک کریں گے. یہاں برانڈ کریٹ اے نیو برانڈ پہ کلک کریں گے تو یہاں سے ایک نیا پیج اوپن ہو جائے گا جہاں پر آپ نے اپنے برانڈ کا نیم سبمٹ کرنا ہے. برانڈ نیم سبمٹ میں 2 آپشن آئیں گے. ایک فیلئر کا, اگر آپ نے کوئی ایسا نیم سلیکٹ کیا ہے جو آلریڈی رجسٹرڈ ہے دراز کے پلیٹ فارم پر تو یہ آپشن فیل ہو جائے گا, آپ کو دوبارہ کوئی دوسرا برانڈ نیم دینا پڑے گا. اگر آپ نے سکسیزفلی سبمٹ کر دیا دوسرا آپشن, کوئی ایسا نام سجیسٹ کیا ہے جو دراز کے پلیٹ فارم پہ رجسٹرڈ نہیں ہے, تو آپ کی اپلیکیشن سکسیزفلی سبمٹ ہو جائے گی. اس کو اپروول کے لیے 24 گھنٹے لگتے ہیں, 24 ورکنگ آورز لگتے ہیں. ان ورکنگ ڈیز کے اندر اگر آپ نے آج سبمٹ کیا ہے, منڈے کا دن ہے, تو کل ٹیوزڈے ایوننگ سے پہلے آپ کا اپروول آ جائے گا. موسٹ آف کیسز میں آپ کو ای میل موصول ہو جاتی ہے. ادروائز آپ دراز کے پلیٹ فارم پر سائن ان ہو کر برانڈ نیم میں لسٹ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کی برانڈ کا نیم اپروو ہوا ہے یا نہیں. یہ کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جن کی بنیاد پر آپ کا برانڈ نیم ریجیکٹ بھی ہو سکتا ہے, جیسے کہ ریسٹرکٹیڈ برانڈز ہیں یا وہ برانڈز جو آلریڈی رجسٹرڈ ہیں دراز کے پلیٹ فارم پر, ان کے نام کے ساتھ کوئی الٹریشن کر کے آپ سبمٹ کرتے ہیں, جو کہ ایگزامپل دی ہوئی ہے. ایڈیڈاس رجسٹرڈ برانڈ ہے, کسی اور کا برانڈ ہے اور وہ ریسٹرکٹیڈ ہے دراز کے پلیٹ فارم پر, آپ نیو ایڈیڈاس کر کے برانڈ کا نام بھیجتے ہیں تو ریجیکٹ ہو جائے گا. نہ صرف ریجیکٹ ہوگا, نئی پالیسی اپڈیٹ کے تحت آپ کا شاپ جو آپ کا اسٹور آپ نے کریٹ کیا ہے وہ ڈی لسٹ ہو جائے گا اور آپ دوبارہ دراز کے پلیٹ فارم پر کوئی اسٹور نہیں بنا سکتے. اس کے ساتھ اگر آپ ایڈیڈاس شاپ کر دیتے ہیں یا ایڈیڈاس پرو کر دیتے ہیں, ایڈیڈاس ڈیلز کر دیتے ہیں, اس طرح کا کوئی بھی نام جو ہے اپروو نہیں ہوگا. دوسری ایک ایگزامپل ہے ایپل کے نام کے ساتھ اگر آپ کر دیتے ہیں, ایپل اسٹور کر دیتے ہیں, نیو ایپل کر دیتے ہیں, یا پاکستانی انداز میں ال ایپل کر دیتے ہیں, بہت عام ہے. تو اس طرح اگر آپ کوئی نام سبمٹ کرتے ہیں تو یہ نہ صرف نام آپ کا ریجیکٹ ہوگا بلکہ آپ کا اسٹور ڈی لسٹ ہو سکتا ہے اور آپ دوبارہ دراز کے پلیٹ فارم پر کبھی بھی سیل نہیں کر پائیں گے. یہ تھا ہمارا آج کا سیشن جس میں ہم نے بات کی کہ آپ دراز کے پلیٹ فارم پر کس طرح اپنی پروڈکٹ لسٹ کرتے ہیں اور کس طرح اپنی برانڈ کریٹ کر سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلے سیشن میں, تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم جی. ای کامرس ود دراز ورچوئل اسٹور مینیجر کورس میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید. آج ہم بات کریں گے دراز کے فلفلمنٹ سسٹم کے اوپر. فلفلمنٹ بائی دراز FBD کیا ہے اور یہ کس طرح کام کرتا ہے, کس طرح آپ کو ایز اے سیلر یہ آپ کو بینیفٹ پہنچا سکتا ہے. فلفلمنٹ بائی دراز یا FBD ایک ہیزل فری سسٹم ہے جو دراز اپنے سیلرز کو پرووائڈ کرتا ہے, ایک ایسی فیسلٹی جس کے ذریعے دراز اپنے ویئر ہاؤس میں آپ کی انوینٹری ہولڈ کرتا ہے اور آپ کے کسٹمرز تک پیک کر کے پہنچا رہا ہوتا ہے. اس کے ذریعے آپ کو فیسلٹی ملتی ہے کہ آپ کو کوئی اپنا ویئر ہاؤس ارینج نہیں کرنا پڑتا یا آپ کو پیکنگ کے لیے ایک الگ سے اسٹاف مینیج نہیں کرنا پڑتا. آپ کو یہ ساری ہیزل دراز کے حوالے کرنی ہوتی ہے اور دراز خود آرڈر آنے پر جب آپ کا کسٹمر کوئی بھی آرڈر کرتا ہے تو دراز آپ کا پارسل پک کرتا ہے, پیک کرتا ہے اور آپ کے کسٹمر تک شپ کر دیتا ہے. یہ تمام تر سروسز دراز پرووائڈ کرتا ہے. کچھ بیسک اس کے رولز ہیں, ریگولیشنز ہیں اس کے بنیاد پر, لیکن اب تک جو دراز کا یہ سسٹم ہے
یہ 4 سے 5 بڑے شہروں کے اندر موجود ہے۔ اگر آپ کا اسٹور کسی ان 5 بڑے شہروں کے علاوہ کسی دوسرے شہر سے رجسٹرڈ ہے تو آپ کو ڈائریکٹلی یہ سروس اویلیبل نہیں ہوتی، آپ کو اپنے اسٹور کا ایڈریس چینج کرانا پڑتا ہے، یا آپ کو اپنی ذمہ داری کے ساتھ آپ کو اپنی انوینٹری جو ہے ان 5 بڑے شہروں میں پہنچانی ہوتی ہے۔ ان شہروں میں لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی، کراچی اور فیصل آباد شامل ہیں، جہاں پر دراز کے ویئر ہاؤس موجود ہیں۔ اگر آپ کا اسٹور یہاں سے کسی اور شہر سے رجسٹرڈ ہوا تھا تو آپ کا جو سیلر سینٹر ہے وہاں پر آپ کو FBD کا آپشن نظر نہیں آتا، ادروائز آپ کے سیلر سینٹر کے اندر ایڈ پروڈکٹ کے اندر چوتھا آپشن نظر آتا ہے آپ کو فلفلمنٹ بائی دراز کا، جہاں پر ایک پورا الگ سپلائی چین مینجمنٹ اوپن ہوتا ہے، جو پہلے دراز سپلائی چین مینجمنٹ کہلاتا تھا، اب یہ سپلائی چین مینجمنٹ علی بابا سپلائی چین مینجمنٹ کہلاتا ہے، کیونکہ پچھلے 2 سالوں سے دراز کو علی بابا اون کرتا ہے۔ FBD کا سسٹم دراز کے سیلرز کو کس طرح بینیفٹ دے سکتا ہے؟ سب سے پہلے آپ کے ریونیو میں انکریز آتی ہے اس کے سسٹم کے ذریعے، کیونکہ جب بھی دراز کے پلیٹ فارم پہ کوئی بھی کسٹمر پروڈکٹ سرچ کر رہے ہوتے ہیں تو ان کو ایک الگ فلٹر ملتا ہے جس کے ذریعے وہ FBD والی پروڈکٹ ہی دیکھ سکتے ہیں۔ FBD کے پروڈکٹ کا فلٹر لگانے کا ایک فائدہ کسٹمر کو یہ ہوتا ہے کہ وہ کسٹمر تک پروڈکٹ بہت جلدی شپ ہو رہی ہوتی ہے۔ آپ ایز اے سیلر اگر کراچی سے بھیج رہے ہیں اسلام آباد میں اندر پروڈکٹ تو شاید 2 سے 4 دن لگ جائیں، لیکن اگر آپ کی پروڈکٹ آلریڈی دراز کے ویئر ہاؤس میں تھی اور دراز کے ویئر ہاؤس میں جب آپ پروڈکٹ پہنچاتے ہیں تو دراز آپ کے کسٹمر یا پچھلی رپوٹیشن کے مطابق کہ کہاں سے آپ کے کسٹمر زیادہ آ رہے تھے اس رپورٹ کے مطابق آپ کی پروڈکٹ جو ہے ڈیوائڈ کر دیتا ہے ڈفرینٹ ویئر ہاؤسز کے اندر۔ اگر آپ کے کسٹمر اسلام آباد سے زیادہ ہیں تو آپ کے کسٹمرز کے مطابق دراز نے آپ کا اسٹاک اسلام آباد ویئر ہاؤس میں رکھا ہے۔ اب جب اسلام آباد کا کسٹمر آرڈر کرے گا تو اسے سیم ڈے میں ڈیلیوری یا 1 دن کے اندر ڈیلیوری مل جائے گی، کیونکہ دراز کے ویئر ہاؤس میں آلریڈی پروڈکٹ موجود تھی، وہاں اسلام آباد کے کسٹمر کو اسلام آباد سے پروڈکٹ مل جائے گی۔ لاہور سے اگر کوئی آرڈر آتا ہے تو وہ لاہور سے مل جائے گی۔ اگر کوئی کسٹمر کراچی سے آرڈر کر رہا ہے یا کراچی کے کسی قریبی شہر سے آرڈر کر رہا ہے تو وہ کراچی کے ویئر ہاؤس سے پروڈکٹ پیک کر کے دراز آپ کے کسٹمر کو پہنچا دیتا ہے۔ اس طرح جب کسٹمر کو جلدی پروڈکٹ مل رہی ہوتی ہے تو کسٹمر کے انٹرسٹ میں زیادہ اضافہ ہوتا ہے اور کسٹمر بار بار آ رہا ہوتا ہے یا ڈفرینٹ کسٹمر آپ کے اسٹورز پر آ رہے ہوتے ہیں، اس طرح سے آپ کی سیل میں انکریز آتی ہے۔ فاسٹر ڈیلیوری ملتی ہے، کیونکہ جیسے ہم نے بات کی کہ آپ کی پروڈکٹ کیونکہ ڈفرینٹ ویئر ہاؤسز میں موجود ہے، تمام بڑے شہروں میں موجود ہے، تو دراز کی ٹیم خود پیک کر رہی ہے، اس لیے آپ کی جو ڈیلیوری کا پروسیس ہے یا ڈیلیوری کا جو ٹائم ہے وہ ریڈیوس ہو جاتا ہے، پروسیس ایکسٹینڈ ہو جاتا ہے، آپ کے کسٹمر تک ڈیلیوری کا بہت جلدی پہنچ رہی ہوتی ہے پروڈکٹ۔ آپ کی کاسٹ اور ٹائم سیو کرتا ہے FBD کا سسٹم جو ہے۔ جب آپ خود FBS کر رہے ہیں فلفلمنٹ بائی سیلر، تب آپ کو پیکیجنگ مٹیریل لینا پڑتا ہے، اس کے ساتھ آپ کو پیک کرنا پڑتا ہے، پیکیجنگ کا ٹائم آپ کے اوپر لگ رہا ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اسٹوریج کرنی ہوتی ہے پروڈکٹ آپ نے، یہ تمام تر اسٹوریج کی جو کاسٹ ہے وہ پیکیجنگ کی جو کاسٹ ہے یہ آپ کی FBD سیو کرتا ہے۔ جب آپ پروڈکٹ FBD کر رہے ہیں فلفلمنٹ بائی دراز میں تو دراز آپ سے پیکیجنگ کی کوئی کاسٹ چارج نہیں کرتا، دراز خود پیک کرتا ہے، وہ پیکیجنگ کاسٹ دراز خود پے کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ FBS کر رہے ہیں تو آپ نے شپنگ لیبل پرنٹ کرنا ہوتا ہے، اس کے ساتھ کسٹمر کے لیے انوائس پرنٹ کرنی ہوتی ہے، یہ تمام تر کاسٹ آپ کی سیو ہو جاتی ہے FBD ماڈیول کے اندر۔ جب آپ FBD کرتے ہیں فلفلمنٹ بائی دراز تو یہ تمام تر کام دراز کی ٹیم خود کر رہی ہوتی ہے آپ کی بیہاف کے اوپر۔ فلیکسیبلٹی ملتی ہے آپ کو، ہم نے شروع میں بھی ڈسکس کیا کہ اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے موسٹلی کسٹمر جو ہے اسلام آباد سے ہیں اور لاہور سے ہیں تو آپ کے اوپر ہے فلیکسیبلٹی کہ آپ اپنی پروڈکٹ کے 400 یونٹ میں سے 200 یونٹ اسلام آباد میں رکھوا دیں، 100 یونٹ لاہور کے ویئر ہاؤس میں اور 100 یونٹ کراچی کے ویئر ہاؤس میں، تو جہاں سے کسٹمر کا آرڈر آئے گا وہاں سے جو ویئر ہاؤس ہے قریبی ویئر ہاؤس وہاں سے آپ کا آرڈر پروسیس ہو جائے گا، اور آپ کے پاس یہ ٹینشن نہیں کہ آپ جو ہے لودھرا میں بیٹھے ہوئے ہیں یا ڈیرہ غازی خان میں بیٹھے ہوئے ہیں وہاں سے آپ پیک کر کے بھیجیں گے، یہ ٹینشن آپ کی ختم ہو جاتی ہے۔ جہاں سے آپ کا کسٹمر آرڈر کرے گا قریبی ترین ویئر ہاؤس سے دراز کا جو ویئر ہاؤس مینجمنٹ سسٹم ہے علی بابا سپلائی چین مینجمنٹ کی ٹیم جو ہے وہ وہاں سے آرڈر پک کر کے پیک کر کے آپ کے کسٹمر تک بھیج دیتے ہیں۔ بیٹر سروس لیول ملتا ہے جب FBD کی ٹیم یا دراز کی جو ٹیم ہے وہ پیک کر رہی ہوتی ہے تو وہ پیکیجنگ کا اسٹینڈرڈز جو دراز کی ٹیم نے دراز یونیورسٹی کے اوپر مینشن کیا ہوا ہے اس کے مطابق پیک کر رہے ہوتے ہیں۔ جب بھی کوئی پروڈکٹ ہم پیک کرتے ہیں ایز اے سیلر، بہت سارے سیلرز جو ہے جو پیکیجنگ گائیڈ لائنز ہے اس کو کمپلیٹلی فالو نہیں کر رہے ہوتے، لیکن جب یہ کام دراز کی ٹیم خود فالو کرتی ہے
تو پھر وہ پیکیجنگ گائیڈ لائنس کو جو ہے پراپرلی فالو کرتے ہیں. کوئی بھی پروڈکٹ جس طرح سے پیک کی جاتی ہے اوریجنلی پیکیجنگ کی گائیڈ لائنس، یہ تمام گائیڈ لائنس دراز یونیورسٹی پر موجود ہیں کہ اگر آپ نے کوئی ہینڈ فری پیک کرنے ہیں تو اس کو پہلے ببل ریپ کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے فلائر کے اندر ڈالنا ہے یا باکس کے اندر ڈالنا ہے. لیکن موسٹلی سیلر جو ایف بی ایس کرتے ہیں یہ تمام گائیڈ لائنس کو پراپرلی فالو نہیں کر رہے ہوتے، اس لیے کسٹمر کا جو سیٹسفیکیشن لیول ہے وہ کم ہو جاتا ہے. لیکن جب آپ ایف بی ڈی کر رہے ہیں، جو دراز کی ٹیم ہے وہ آپ کی پیکیجنگ گائیڈ لائنس کے مطابق پیک کرتی ہے پروڈکٹ، تو کسٹمر کا سیٹسفیکیشن لیول بڑھ جاتا ہے، پروڈکٹ بہتر پیکیجنگ کے ساتھ کسٹمر کو میسر ہوتی ہے. تو اس طرح سے جو بیٹر سروس لیول ہے کسٹمر تک وہ پہنچ رہی ہوتی ہے. اس کے علاوہ ایزی ریٹرن مینجمنٹ ہے. اگر آپ ایف پی ایس کر رہے ہیں تو آپ کی پروڈکٹ اگر ریٹرن ہوتی ہے، کسٹمر کو پسند نہیں آئی پروڈکٹ، یا آپ کی پروڈکٹ جو ہے کوریئر کے دوران ٹوٹ گئی تھی یا کوئی اور ایشو آیا تھا جس کی بنیاد پر کسٹمر ریٹرن کر رہا ہے، تو وہ پہلے کوالٹی چیک ڈپارٹمنٹ کے اندر جاتی ہے پروڈکٹ آپ کی، اس کے بعد آپ کے واپس ویئر ہاؤس تک آتی ہے جہاں سے آپ نے ڈراپ کی تھی، اس دراز کے ہب پہ آ جائے گی، پھر آپ کو ملے گی. اس پورے پروسیس کے اندر 1 مہینہ بھی لگ جاتا ہے. لیکن اگر آپ ایف بی ڈی کر رہے ہیں تو ڈائریکٹلی اسی قریبی ویئر ہاؤس میں جائے گی. ایک کسٹمر نے آرڈر کی تھی پروڈکٹ کراچی سے، تو اس کے کراچی ویئر ہاؤس میں ہی واپس جائے گی جہاں سے انہوں نے آرڈر کی تھی. پہلے تو ریٹرن کے جو چانسز ہیں وہ بہت کم ہو جاتے ہیں، کیونکہ جب دراز کی ٹیم آپ کی پروڈکٹ پیک کر کے بھیج رہی ہے تو وہ اسٹینڈرڈ کے مطابق بھیج رہی ہوتی ہے، اور ان سے غلطی کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں کہ جو پروڈکٹ آرڈر ہوئی ہے وہی پروڈکٹ جا رہی ہے، وہاں سیریل نمبرز ہیں، پراپر سسٹم مینیج ہے. تو اس طرح سے ریٹرن کے آپشن کم ہو جاتے ہیں. لیکن اس کے باوجود اگر کوئی کسٹمر ریٹرن کر رہا ہے تو اسی شہر کے قریبی ویئر ہاؤس میں پروڈکٹ آپ کی واپس ہوتی ہے، تو بہت جلدی کسٹمر کی پروڈکٹ آپ کے ویئر ہاؤس میں واپس ہو جاتی ہے اور وہ دوبارہ لسٹ ہو جاتی ہے. اب آپ چاہیں تو وہ پروڈکٹ اپنے پاس منگوا لیں یا دوبارہ لسٹ کرا لیں دراز کے پلیٹ فارم پہ، اور وہ سیل کے لیے دوبارہ اویلیبل ہو جائے گی 48 سے 72 آورس میں. جو اسٹینڈرڈ پروسیس ہے پروڈکٹ لسٹنگ اور پروڈکٹ اپروول کا، اس کے تحت وہ پروڈکٹ آپ کی دوبارہ انوینٹری لائیو ہو جائے گی. ہاؤ ڈز ایف پی ڈی ورک؟ ایف پی ڈی کا جو ماڈیول ہے وہ کس طرح کام کرتا ہے کہ بہت ہی سمپل اسٹیپس ہیں کہ آپ ایز اے سیلر اپنی پروڈکٹ یا اپنی انوینٹری جو ہے دراز کے فلفلمنٹ سینٹر بھیجتے ہیں، دراز کے ویئر ہاؤس بھیج دیتے ہیں. دراز کی جو ٹیم ہے وہ انوینٹری آپ کی ہولڈ کرتی ہے، اسٹور کرتی ہے اپنے ویئر ہاؤسز کے اندر. اس کے بعد آپ جب بھی کوئی کسٹمر آرڈر پلیس کرتا ہے تو دراز کی ٹیم جو ہے پک کرتی ہے، پیک کرتی ہے اور آپ کے کسٹمر کو شپ کرتی ہے. دراز کا جو کوریئر سسٹم ہے دراز ایکسپریس یا جو کوریئر پارٹنرز ہیں دوسرے، ان کے ذریعے آپ کی پروڈکٹ جو ہے کسٹمر تک شپ ہو جاتی ہے. اس کے بعد اگر ریٹرن مینجمنٹ ہوتی ہے، ریٹرن ہوتا ہے کوئی پروڈکٹ، تو ریٹرن بھی دراز کی ٹیم ہی مینیج کرتی ہے. یہ بہت ہی سمپل اسٹیپس ہیں ایف بی ڈی کے، کہ ایف بی ڈی کا سسٹم کس طرح کام کرتا ہے. اگر آپ ایف بی ڈی اویل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کس طرح پروڈکٹ اپنی لائیو کرا سکتے ہیں، کس طرح اپنی پروڈکٹ سبمٹ کر سکتے ہیں ایف بی ڈی کے سسٹم کے اندر. بہت ہی سمپل اسٹیپس ہیں. سب سے پہلے آپ نے لاگ ان ہونا ہے اپنے سیلر سینٹر کے اندر، sellercenter.daraz.pk. یہاں پر آپ لاگ ان ہونے کے بعد لیفٹ سائڈ بار مینیو میں پہلے اسٹیپ میں جائیں گے پروڈکٹ مینجمنٹ میں. وہاں پر لاسٹ آپشن آتا ہے فلفل بائی دراز کا. یہاں کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے ایک نیا ونڈو اوپن ہو جائے گا جو پہلے دراز سپلائی چین مینجمنٹ کہلاتا تھا، اب علی بابا سپلائی چین مینجمنٹ ہے. یہاں پر آپ کی تمام لائیو پروڈکٹ جو آلریڈی اپرووڈ ہیں وہ شو ہو رہی ہوتی ہیں. یہاں سے آپ نے جو پروڈکٹ اب ایف بی ڈی کرنی ہے وہ سلیکٹ کریں گے اور ان پروڈکٹ کی کتنی کوانٹٹی آپ نے ایف بی ڈی کرنی ہے. فرض کریں آپ کے پاس ایک ہینڈ فری ہے جو آپ کے اچھے سیل ہو رہے تھے، آپ کے پاس 1000 کوانٹٹی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ ان میں سے 600 کی کوانٹٹی ایف بی ڈی کر دیں، باقی 400 آپ کے پاس بھی موجود رہیں. تو آپ کے پاس یہ فلیکسیبلٹی بھی ہے، اور ان 600 میں سے 300 کی جو کوانٹٹی ہے وہ آپ کراچی بھیج دیں، 100 کی کوانٹٹی لاہور بھیج دیں اور 100 کوانٹٹی اسلام آباد بھیج دیں. یہ فلیکسیبلٹی بھی آپ کو ملتی ہے. یہاں سے آپ آرڈر کریٹ کرتے ہیں. اس آرڈر کو کہتے ہیں ان باؤنڈ آرڈر، جو آپ دراز کے ویئر ہاؤس بھیجنے کے لیے کریٹ کریں گے. ان باؤنڈ آرڈر کریشن کے 2 دن تک، 2 سے 4 دن لگتے ہیں اپروول میں. جب آپ کو اپروول آئے گا تو آپ کی ذمہ داری ہے صرف یہ انوینٹری آپ دراز کے ویئر ہاؤس پہنچانے کی. دراز کے ویئر ہاؤس پہنچانے کے بعد باقی تمام تر ذمہ داری دراز کی ہوتی ہے. اس کے بعد آپ اسی سپلائی چین مینجمنٹ کے پورٹل کے اندر اپنی رپورٹ دیکھ سکتے ہیں کہ کب کون سے دن میں کتنی سیل آ رہی ہے، کتنے آرڈرز آپ کے اگر ریٹرن ہو رہے ہیں تو وہ ہوئے، کتنے آرڈرز آپ کے ڈیلیور ہو چکے ہیں کسٹمر تک. یہ تمام تر رپورٹ بھی آپ دراز کے ایف بی ڈی کا جو پورٹل ہے علی بابا سپلائی چین مینجمنٹ پورٹل، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ تھا ہمارا آج کا سیشن جس میں ہم نے بات کی کہ دراز کا فلفلمنٹ بائی دراز سسٹم کیا ہے اور یہ کس طرح کام کرتا ہے، اور آپ ایز اے سیلر کس طرح ایف بی ڈی کے ماڈیول کو اویل کر سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلے سیشن میں، تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم جی.
ई कॉमर्स विद दराज वर्चुअल स्टोर मैनेजर कोर्स में एक बार फिर आपको खुशामदीद। आज हम बात करेंगे दराज पर ऑर्डर मैनेजमेंट के हवाले से। जब हम FBS कर रहे होते हैं, फुलफिलमेंट बाय सेलर, तो किस तरह हम अपने ऑर्डर मैनेज करते हैं, किस तरह हम अपने ऑर्डर प्रोसेस करते हैं। पिछले सेशन में हमने बात की कि FBD क्या है, FBD के सिस्टम के अंदर आप किस तरह ऑर्डर मैनेज करते हैं। वहाँ पर तमाम तरह इन्वेंट्री आप एक ही बार दराज के वेयर हाउस सिस्टम में भेज देते हैं और दराज की जो टीम है वो आपके ऑर्डर मैनेज कर रही होती है। लेकिन शुरू में जब आप न्यू सेलर रजिस्टर्ड होते हैं तो आपको कम से कम 2 महीने तक लाजमी FBS करना पड़ता है एज़ पर न्यू दराज पॉलिसी। इसके लिए ज़रूरी है कि आपको पता हो कि FBS के अंदर ऑर्डर मैनेज किस तरह होते हैं। इसके लिए लाजमी है कि आपको पता हो कि क्या क्या रिक्वायरमेंट है FBS के अंदर। जो ऑर्डर मैनेज करते वक्त आपको ख्याल रखना पड़ता है, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको लाजमी करना होती है। आज के सेशन में हम देखेंगे कि किस तरह हम ऑर्डर मैनेज करते हैं FBS सिस्टम के अंदर। सबसे पहले जब आप सेलर सेंटर के अंदर लॉगिन हो जाते हैं, आपको देखना होता है कि ऑर्डर मैनेजमेंट का टैब नज़र आता है तीसरे पैनल पे लेफ़्ट साइड बार मेन्यू के अंदर। वहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो आपको एक पेंडिंग ऑर्डर नज़र आते हैं, उसके बाद रेडी टू शिप और शिप, उसके बाद डिलीवर्ड ऑर्डर और डिलीवरी फेल्ड ऑर्डर। ये सारी डिटेल आपको अपने सेलर पैनल के अंदर नज़र आ रही होती है। पेंडिंग ऑर्डर वो ऑर्डर हैं जो आपके पास कस्टमर ने ऑर्डर कर दिया है, आपने अभी तक प्रोसेस नहीं किया। इन ऑर्डर को प्रोसेस करने के लिए आपको ऑर्डर के ऊपर क्लिक करना होता है। उसके बाद आपने तमाम तरह डॉक्यूमेंट्स प्रिंट करने होते हैं। ऑर्डर पर डॉक्यूमेंट्स प्रिंट करने के बाद आपने रेडी टू शिप मार्क करना होता है। रेडी टू शिप मार्क करने का मतलब ये होता है कि आपने ऑर्डर पैक करके रख दिया है, अब आपने या तो डिलीवर करना है, दराज के हब तक पहुंचाना है, या आपने अगर सर्विस अवेल की हुई है दराज से पिकअप की, तो दराज की जो पिकअप टीम है वो आपके पास आएगी। अगले 4 से 8 घंटे के दौरान वो आपसे ऑर्डर पिक करके कस्टमर तक पहुँचा देंगे। इसके बाद रेडी टू शिप के बाद तमाम तरह आपकी ज़िम्मेदारी कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद जो ज़िम्मेदारी है वो कोरियर पार्टनर की है या दराज टीम की है। कस्टमर तक ऑर्डर पहुंचने में आगे 2 दिन लगे या 4 दिन, ये तमाम ज़िम्मेदारी कस्टमर दराज टीम के ऊपर होती है। दराज की टीम आप डिलीवर करेगी तो आपका ऑर्डर जो है रेडी टू शिप से शिप में और शिप के बाद डिलीवर में मार्क हो जाएगा। अगर कोई डिलीवरी फेल ऑर्डर होता है तो वो डिलीवरी फेल के टैब में नज़र आना शुरू हो जाएगा। ये आपको जो पेज नज़र आ रहा है ये ऑर्डर ओवरव्यू का है। इसमें पेंडिंग ऑर्डर सबसे पहले नज़र आते हैं, उसके बाद जैसे हमने बात की कि रेडी टू शिप में कितने ऑर्डर्स हैं वो आपको नज़र आते हैं, और उसके बाद शिफ्ट में कितने ऑर्डर मार्क किए हुए हैं। शिफ्ट वो ऑर्डर हैं जो दराज की टीम ने आपसे पिक कर लिए हैं या आपने दराज के करीबी हब में ड्रॉप कर दिए हैं, वो तमाम ऑर्डर शिप के टैब में नज़र आते हैं। उसके बाद जो स्टेटस होगा वो डिलीवर्ड या कंप्लीटेड एड्रेस के अंदर आपको नज़र आते हैं। ये पेंडिंग ऑर्डर में जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको ऑर्डर नंबर नज़र आता है। पेंडिंग ऑर्डर के साथ ही उसके साथ कस्टमर का नाम आपको नज़र आ जाता है। कस्टमर नाम के साथ प्रोडक्ट का नाम, कौन सी प्रोडक्ट आपने इस कस्टमर के लिए पैक करनी है, सेलर SKU अगर आपने लिखा हुआ था, या जो ऑटो जनरेट होता है दराज की तरफ से वो सेलर SKU नंबर याद नज़र आएगा। उसके साथ साथ पेमेंट मॉड्यूल क्या था, दराज के जो कस्टमर ने ऑर्डर किया है उन्होंने पे कर दिया है या पे करेंगे कैश ऑन डिलीवरी, ये डिटेल आपको इस ऑर्डर के साथ ही नज़र आ जाती है। स्टार्ट एंड एंड डेट, स्टार्ट डेट जब कस्टमर ने ऑर्डर कर दिया है, एंड डेट आपके पास 24 घंटे होते हैं प्रोसेस करने के लिए। अगर आपने जो टाइम आपको दराज ने अलाउ किया है उसके दरमियान आप प्रोसेस नहीं कर पाते, दराज के आप पे डिलीवर नहीं करते प्रोडक्ट, तो ऑर्डर कैंसिल हो जाता है और आपका कैंसिलेशन रेट बढ़ता है 1% तक। ऑर्डर कैंसिलेशन रेट ठीक है, लेकिन इससे ज़्यादा अगर हो गया तो आपके ऊपर फ़ाइन आता है, पेनल्टी लगती है 500 रुपये से लेकर 5000 रुपये तक, सेलर परफॉर्मेंस के मुताबिक कि आपने कितने ऑर्डर पिछले प्रोसेस किए थे टाइम के ऊपर। अगर आपने टाइम के ऊपर ऑर्डर प्रोसेस नहीं किए तो 3% से ज़्यादा कैंसिलेशन रेट के ऊपर पहली बार 1 हफ़्ते के लिए आपकी शॉप डीलिस्ट होती है, दूसरी बार 1 महीने के लिए, और अगर तीसरी बार 3% से ज़्यादा कैंसिलेशन रेट हो गया तो आपकी शॉप लाइफ टाइम के लिए डीलिस्ट हो सकती है। इसके अलावा तमाम तरह ऑर्डर्स की डिटेल आप CSV फाइल के अंदर या एक्सेल शीट के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं ताकि आपके पास कस्टमर्स का डेटा रहे। वो डेटा जो दराज आपको प्रोवाइड करता है उसमें ऑर्डर नंबर होता है, कस्टमर का नाम, कस्टमर का एड्रेस और कस्टमर ने कौन सी प्रोडक्ट ऑर्डर की थी, पेमेंट मॉडल क्या था, वो तमाम तरह डिटेल आप अपने पास रिकॉर्ड के लिए CSV फाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। ये डाउनलोड करने के लिए साथ साथ एक और ज़िम्मेदारी आपके ऊपर होती है कि अगर आप ये CSV फाइल डायरेक्टली डाउनलोड नहीं करते तो आपको अलग से एक्सेल शीट बनानी होती है जिसमें आप ऑर्डर नंबर लिखते हैं, शिपिंग पार्टनर लिखते हैं कि कौन से शिपिंग पार्टनर के ज़रिए डिलीवर होनी थी प्रोडक्ट आपकी, कस्टमर का नाम और कस्टमर की सिटी, ऑर्डर आने की डेट, ये तमाम डिटेल आप मेंशन करके आप कस्टमर जिस भी करीबी हब में ड्रॉप कर रहे हैं वहाँ से साइन कराते हैं और ये आप अपने दराज की टीम के साथ शेयर कर रहे होते हैं डेली बुनियादों पर, ताकि अगर कोई ऑर्डर मिसप्लेस हो जाता है, कहीं से गुम हो जाता है, कोई कस्टमर तक नहीं पहुँचता तो आप उसका क्लेम कर सकें। जो रीइंबर्समेंट है, जो आपके प्रोडक्ट का अमाउंट था वो आपको दराज
پے کرے گا تبھی جب آپ کے پاس تمام تر ڈاکیومنٹس اویلیبل ہوں گے۔ اس کے ساتھ ایک کیریئر مینیفیسٹ پرنٹ ہوتا ہے آرڈر پینڈنگ آرڈر کے ساتھ جب ہم تمام ڈاکیومنٹس پرنٹ کرتے ہیں تو کیریئر مینیفیسٹ وہ ڈاکیومنٹ ہے جو آپ دراز کے قریبی ہب میں جب ڈراپ کرتے ہیں تو وہ وہاں سے سائن اپ کراتے ہیں، یا جو ہے آپ سائن کراتے ہیں کوریئر پارٹنر کے آفس میں جہاں پر آپ ڈراپ کر رہے ہیں وہ پروڈکٹ آپ کی اپنی جو پروڈکٹ آپ ڈراپ کرتے ہیں وہاں سے آپ نے وہ کیریئر مینیفیسٹ کا پیج جو ہے سائن کرانا ہوتا ہے ود اسٹیمپ، تاکہ آپ کے پاس ثبوت ہو کہ آپ نے اپنی طرف سے آرڈر پیک کر کے اپنے قریبی ہب میں یا کوریئر پارٹنر کے آفس میں ڈراپ کر دیا تھا۔ اس کے ساتھ آرڈر مینجمنٹ میں جب آپ ریڈی ٹو شپ پر کلک کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایک انوائس نمبر جنریٹ کرنے کا آپشن آ جاتا ہے۔ اگر آپ نے آٹو سیٹ نہیں کیا ہوا پروفائل میں، یہ ہم اگلے سیشن میں دیکھیں گے کہ کہاں پر ہم آٹو سیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے آٹو سیٹ کر دیا ہے تو آرڈر نمبر ہی انوائس نمبر بن جاتا ہے، یا آپ نے آٹو نمبرز لگا دیے ہیں، پہلا آرڈر آئے گا تو نمبر 1 ہو جائے گا، دوسرا آرڈر آئے گا تو نمبر 2، اور 100 آرڈر کے بعد 101، 102، اسی طرح سیریز چلتی رہے گی۔ وہ آپ نے سیٹ نہیں کیا تو ہر بار آپ کو الٹرنیٹیولی نمبر مینشن کرنا پڑتا ہے اپنے انوائس کے ساتھ۔ انوائس نمبر آپ مینشن کریں گے یا آپ کوئی بھی نمبر رکھ سکتے ہیں، یا اپنے ریکارڈ کے ساتھ جہاں پر بھی آپ کی انوینٹری موجود ہے، جو آرڈر نمبر آپ مینیج کر رہے ہیں ایکسل شیٹ کے اندر یا کسی سافٹ ویئر کے اندر، وہاں سے آرڈر نمبر لے کر یہاں آپ انوائس میں انٹر کریں گے۔ یہ نمبر مینشن کرنے کے بعد آپ ریڈی ٹو شپ مارک کرتے ہیں، یہاں سے آپ اگلے اسٹیپ میں آپ کا تمام آرڈر جو ہے ریڈی ٹو شپ میں نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ یا آپ کو کسٹمر کی ڈیٹیل بھی نظر آتی ہے، اس میں فون نمبر ہوتا ہے کسٹمر کا، تاکہ کوریئر پارٹنر جب ڈیلیور کرنے جائے تو وہ ان کو کال کر کے کنفرم کر سکے ایڈریس۔ اس کے ساتھ کسٹمر کا ایڈریس ہوتا ہے، کسٹمر کی شپنگ پیمنٹ ماڈیول ہوتا ہے، کتنی پیمنٹ انہوں نے کر دی ہے، یا پیمنٹ یا کیش آن ڈیلیوری کریں گے، یہ تمام تر ڈیٹیل آپ کو کسٹمر آرڈر انوائس کے ساتھ نظر آ جاتی ہے۔ جو ڈاکیومنٹ آپ نے لازمی پرنٹ کرنے ہوتے ہیں ان میں آپ کے پاس کسٹمر انوائس ہے، جو انوائس وہ ڈاکیومنٹس ہے جو کسٹمر نے پرچیز کیے، اس میں پروڈکٹ کا نام ہوتا ہے، پروڈکٹ نام کے ساتھ ساتھ پروڈکٹ کی ڈیٹیل ہوتی ہے، اور اماؤنٹ کسٹمر نے کتنا پے کیا ہے یا پے کرنا ہے وہ ڈیٹیل۔ یہ انوائس آپ پیکیج کے ساتھ پیک کرتے ہیں۔ دوسرا ڈاکیومنٹ شپنگ لیبل کا ہوتا ہے، شپنگ لیبل آپ نے پیک کرنے کے بعد شپنگ کے اوپر لگانا ہوتا ہے، پیکٹ کے اوپر آپ نے پیسٹ کرنا ہوتا ہے۔ وہ فلائر ہے تو فلائر کے اوپر آئے گا، اگر وہ باکس ہے تو باکس کے اوپر آپ پیسٹ کریں گے، تاکہ کوریئر کمپنی جو بھی ڈیلیور کر رہی ہے وہ ایڈریس دیکھ کر آپ کے کسٹمر تک ڈیلیور کر سکے۔ اس کے علاوہ تیسرا ڈاکیومنٹ کیریئر مینیفیسٹ کا ہوتا ہے، جو آپ نے لازمی پرنٹ کرنا ہوتا ہے اور کوریئر پارٹنر سے یا دراز کے قریبی ہب سے آپ نے سائن کرانا ہوتا ہے۔ جو کمپلیٹڈ آرڈرز ہوتے ہیں شپ کے بعد جو مارک ہوتے ہیں کمپلیٹڈ آرڈر میں، پھر 4 سب ٹیب ہیں جن میں سب سے پہلے ڈیلیورڈ ہے۔ اگر آپ کا آرڈر ڈیلیور ہو گیا ہے تو آپ کو ڈیلیوری شو ہوتی ہے کہ کسٹمر کو پہنچ چکا ہے۔ اگر کینسل ہوا ہے، کسٹمر نے لینے سے انکار کیا ہے یا ڈیلیوری فیل ہوا ہے تو وہ آپشن بھی سب ٹیب میں نظر آئے گا۔ اگر ریٹرن ہوا ہے کمپلیٹ ہونے کے بعد تو یہاں پر آپ کو ریٹرن آرڈرز کی ڈیٹیل بھی مل جاتی ہے کہ کون سے کسٹمر نے آرڈر ریٹرن کر دیا ہے آپ کا۔ یہ تھا یہاں تک سیشن۔ ایک بار ہم ڈیمو دیکھیں گے آن ویب سائٹ دراز سیلر سینٹر میں لاگ ان ہو کر کہ کہاں پر ہمیں آرڈر مینجمنٹ کا ٹیب نظر آتا ہے، کس طرح ہم ڈاکیومنٹ پرنٹ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے لاگ ان ہو جانا ہے sellercenter.daraz.pk میں، اپنا یوزر پاسورڈ جو ہم نے پہلے دن بنایا تھا اسی کے ساتھ۔ یہاں آپ لیفٹ سائڈ بار مینیو میں دیکھ رہے ہیں کہ دوسرا آپشن آپ کو آرڈر اینڈ ریویوز مینجمنٹ کا ملتا ہے۔ دوسرا آپشن آپ کو نظر آتا ہے آرڈر اینڈ ریویوز مینجمنٹ کا۔ یہاں پر آپ کلک کرتے ہیں تو سب مینیو آپشن میں سب سے پہلا آپشن آتا ہے مینیج آرڈرز کا، یہاں ہم کلک کرتے ہیں۔ مینیج آرڈرز پر جیسے ہی آپ کلک کریں گے نیا ونڈو اوپن ہوگا، جو ہم نے پریزنٹیشن میں دیکھا آپ کو تمام تر آرڈرز کی ڈیٹیل یہاں پر نظر آئے گی۔ سب سے پہلے آپ کو نظر آ رہا ہے پینڈنگ آرڈرز، یہاں آپ پینڈنگ آرڈرز کے اوپر سب سے پہلا انوائس کا ڈاکیومنٹ ہے، آپ کلک کریں گے تو آپ کو انوائس اوپن ہو کر دکھائے گا کہ کس نے آرڈر کیا ہے، کتنی پیمنٹ ہے۔ اس کے ساتھ آرڈر نمبر ہے، آرڈر نمبر کے ساتھ آرڈر ڈیٹ ہے، کس دن آرڈر آیا ہے آپ کو، اس کے ساتھ کتنا ٹائم ہوا ہے، کب سے پینڈنگ ہے، اس آرڈر کو 1 گھنٹے سے کم ٹائم ہوا ہے جو ہم ایگزامپل میں دیکھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ پیمنٹ ماڈیول کیا تھا، ایزی پیسہ ٹوکن کے ذریعے پیمنٹ ہو چکی ہے، ٹوٹل اماؤنٹ کتنا ہے وہ آپ کو نظر آتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آرڈر نمبر آف کوانٹٹی، آپ کی ایک پروڈکٹ ہی ہینڈ فری کی کتنی کوانٹٹی انہوں نے آرڈر کی ہے، ایک ہی کوانٹٹی ہے، 4 کوانٹٹی ہے، یہ آپ کو یہاں نظر آ جاتا ہے۔ اسٹیٹس آپ کی طرف سے اب تک پینڈنگ ہے، یہ جب آپ ریڈی ٹو شپ مارک کریں گے تو اس کا آپشن شپڈ ہو جائے گا یا ریڈی ٹو شپ آ جائے گا، جب تک آپ پروسیس نہیں کرتے یہ پینڈنگ ہوگا۔ اس کے ساتھ آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے، کتنے ٹائم میں آپ نے یہ پروسیس کرنا ہے۔ 11 جنوری 2021 سے پہلے یہ آرڈر ہم نے پروسیس کرنا ہے۔ آج کی ڈیٹ میں جب ہمیں ملا ہے باقی کتنے گھنٹے، 23 گھنٹے 59 منٹ ہمارے پاس باقی ہے، مطلب 24 گھنٹے ہمارے پاس باقی ٹائم رہتا ہے۔ یہ آپ کو ہر وقت شو ہو رہا ہوتا ہے جب تک آپ آرڈر پروسیس نہیں کر لیتے۔ آرڈر پروسیس کرنے کے لیے جیسے ہم نے کہا تھا یہاں آپ آرڈر پہ کلک کریں گے، پرنٹ ڈاکیومنٹ میں آل ڈاکیومنٹ ہم پرنٹ کر لیتے ہیں۔ ان میں سب سے پہلے انوائس نمبر جنریٹ ہوگا،
ये हम सेव इनवाइस करेंगे। इसके साथ ही तमाम डॉक्यूमेंट्स वो प्रिंट हो जाएंगे जो हमें ज़रूरत होते हैं। सबसे पहले आपको स्टॉक कीपिंग लिस्ट शो होती है कि इस ऑर्डर नंबर के साथ कौन सी प्रोडक्ट आपने पैक करनी है। उसमें ऑर्डर नंबर है, प्रोडक्ट का नाम है, प्रोडक्ट की इमेज है और आपकी प्रोडक्ट का टाइटल है कि कौन सी प्रोडक्ट आपने इस पैकेज के साथ पैक करनी है। क्वांटिटी उसके साथ मेंशन है कि कितनी क्वांटिटी पैक करनी है। शिपिंग लेबल में कस्टमर की तमाम तरह डिटेल होती है, उसके साथ पेमेंट मेथड के कस्टमर ने पे किया हुआ है या COD है, वो तमाम तरह डिटेल, किस शहर से कहाँ तक जाना है ये डिटेल होती है। ये आपने कस्टमर के पैकेज के ऊपर पेस्ट करना होता है। इसके बाद आपकी कस्टमर की इनवाइस होती है, कस्टमर इनवाइस के अंदर ये आपने इनवाइस पैकेज के अंदर मेंशन करनी होती है, रखनी होती है प्रिंट करके, ताकि कस्टमर को पता चले कि उन्होंने कौन सी प्रोडक्ट मंगाई थी, सेम वही प्रोडक्ट मिली है या नहीं। ये प्रिंट करने के बाद यहाँ से आप डन कर लेते हैं, ये डॉक्यूमेंट्स प्रिंट करेंगे और यहाँ स्टेटस में आकर आप रेडी टू शिप मार्क करेंगे। रेडी टू शिप मार्क करने का मकसद है कि आपने पैकेज पैक कर लिया है। सबसे पहले आपने डॉक्यूमेंट्स प्रिंट करने हैं, फिर आपने पैक करना है, उसके बाद आपने यहाँ रेडी टू शिप पे क्लिक करना है। रेडी टू शिप मेंशन करने के बाद ये आपका जो प्रोडक्ट है रेडी टू शिप में आ जाएगी। ये जो हमने स्टोर ओपन किया हुआ है ये डिजिटल प्रोडक्ट का है। डिजिटल प्रोडक्ट रेडी टू शिप के बजाय डायरेक्टली शिप में हो जाती हैं और कंप्लीट हो जाती हैं, क्योंकि जो डिजिटल प्रोडक्ट है वो हमने 24 आवर्स के अंदर शिप करनी होती है। डिजिटल प्रोडक्ट ईमेल और SMS के ज़रिए हम डिलीवर कर रहे होते हैं, तो इसलिए रेडी टू शिप के टैब में नज़र नहीं आती, ये शिप में जाती हैं और डायरेक्टली डिलीवर हो जाती हैं। क्योंकि जब हमने रेडी टू शिप क्लिक किया इसका मतलब कि हमने ईमेल के ज़रिए ऑर्डर प्रोसेस कर दिया है। अगर आपकी फ़िज़िकल प्रोडक्ट होगी तो पहले ये रेडी टू शिप में आएगी, जब आप दराज के हब पे ड्रॉप करेंगे तो यहाँ से ये शिप के टैब में आ जाएगी और उसके बाद ये डिलीवरी के टैब में नज़र आएगी जब डिलीवर हो जाएगी। ये तमाम तर प्रोडक्ट वो हैं जो अब तक डिलीवर हो चुकी हैं आपकी। ये तमाम तर डिटेल आप यहाँ देख सकते हैं। इस डिटेल को आप चाहें तो ऑर्डर आज में करके एक्सपोर्ट कर सकते हैं अपने पास, ताकि आपके पास तमाम ऑर्डर्स की लिस्ट और तमाम कस्टमर की डिटेल मौजूद रहे। ये हमारा आज का सेशन था जिसमें हमने बात की कि हम किस तरह FPS के सिस्टम के तहत ऑर्डर मैनेज करते हैं, क्या क्या ज़रूरतें होती है, किस तरह हम ऑर्डर पैक करते हैं, किस तरह हमने कौन से डॉक्यूमेंट्स प्रिंट करने होते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम जी, ई-कॉमर्स विद दराज वर्चुअल स्टोर मैनेजर कोर्स में एक बार फिर आपको खुशामदीद। आज हम बात करेंगे दराज पर रेटिंग एंड रिव्यूज़ मैनेजमेंट के हवाले से। किस तरह रिव्यूज़ आपकी सेल्स में इंक्रीज़ करते हैं या किस तरह अफेक्ट करते हैं आपकी सेलर परफॉर्मेंस के ऊपर, किस तरह आप अपनी रेटिंग को मैनेज कर सकते हैं बेहतर परफॉर्म करने के लिए। रेटिंग एंड रिव्यूज़ के हवाले से वर्ड ऑफ माउथ के बारे में आपने सुना होगा कि सबसे ओल्ड और बेहतरीन फॉर्म है मार्केटिंग की, जब लोग आपकी प्रोडक्ट के बारे में, आपकी ब्रांड के बारे में बात कर रहे होते हैं। इंटरनेट की दुनिया ने इसको बहुत ही आसान बना दिया है वायरल होने के लिए। पहले एक बंदा आपकी बात पहुंचाता था दूसरे बंदे तक, तो वहां से ज़्यादा 4 लोगों तक पहुंच सकती थी। लेकिन अब जब रिव्यू पोस्ट होता है आपकी वेबसाइट के ऊपर, आपकी प्रोडक्ट के ऊपर, तो लाखों विजिटर एक ही वक्त में देख सकते हैं और ये बात लाखों विजिटर तक पहुँच सकती है। अगर कस्टमर ने अच्छा फीडबैक दिया है आपकी प्रोडक्ट के मुतालिक तो लाखों लोगों को आपकी प्रोडक्ट की अच्छाई के बारे में पता चलता है। अगर लेकिन कस्टमर का एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा तो वही आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। लाखों लोग आपका वो रिव्यूज़ देख रहे होते हैं जिन्होंने आपसे, पोटेंशियल कस्टमर थे जिन्होंने आपसे हो सकता है परचेज़ कर लेनी थी, लेकिन वो बैड रिव्यू की वजह से आपके कस्टमर नहीं बन सकते। तो इसलिए इनकी बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। ऑनलाइन रिव्यूज़ के जितनी भी प्रोडक्ट हैं ऑनलाइन सेल हो रही होती हैं, जब भी कस्टमर आता है वो पिछले कस्टमर्स के रिव्यूज़ देख रहा होता है। आम मार्केट के अंदर ये पॉसिबल नहीं होता कि 10 कस्टमर होकर गए हैं उनमें से जाएँ आप ढूँढें किस कस्टमर ने कौन सा रिव्यू दिया था यहाँ पर शॉप पर आकर। लेकिन ऑनलाइन फीडबैक के अंदर ये बहुत मैटर करता है कि एक कस्टमर ने आपसे 1 साल पहले प्रोडक्ट परचेज़ की थी और उनका एक्सपीरियंस अगर अच्छा नहीं रहा था तो वो 1 साल बाद भी दराज के प्लेटफॉर्म के ऊपर वो रिव्यू नज़र आ रहा होता है। इस तरह से ये बहुत ही मैटर करता है आपकी परफॉर्मेंस हर वक्त बेहतर रखने के लिए। अगर आपके कस्टमर आपसे मुतमईन हैं तो 1 साल बाद भी नया कस्टमर आ रहा है वो पिछले रिव्यूज़ देखेगा और वो देखेगा कि पिछले कस्टमर इनसे मुतमईन थे, उनको अच्छी प्रोडक्ट मिली है, तो आपका नए कस्टमर बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। रिव्यूज़ किस तरह मैटर्स करते हैं और इनका क्या इफ़ेक्ट होता है। सबसे पहले ये बूस्ट करते हैं, आपकी सेल्स में इजाफा करते हैं, क्योंकि जब भी आपके पास बेहतर रिव्यूज़ आए हुए हैं, रेटिंग आपकी बेहतर हो रही है, दूसरे कस्टमर आते हैं, उन्होंने देखा कि पहले जिन 10 लोगों ने आपसे प्रोडक्ट परचेज़ की वो आपसे बहुत ही खुश हैं, उन्होंने बहुत अच्छा रिव्यू दिया हुआ है, तो नए कस्टमर लाते हैं और वो आपके मुतालिक राय दे रहे होते हैं। इसके साथ साथ इंगेजमेंट करते हैं, इंक्रीज़ इंगेजमेंट होती है।
آپ کے جو کسٹمرز ہیں وہ ریویوز پوسٹ کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کمنٹس کر رہے ہیں کہ یہ پروڈکٹ میں نے منگوائی تھی براؤن کلر میں، اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ پیکیجنگ ملی، اس طرح سے ملی، تو دوسرے کسٹمر اس کے ساتھ سوال بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ کیا یہ پروڈکٹ جو براؤن کلر میں منگوائی تھی ایک کسٹمر نے، یہ بلو کلر میں یا ہمیں بلیک کلر میں مل سکتی ہے یا نہیں۔ جتنی زیادہ انگیجمنٹ ہوتی ہے اتنی زیادہ آپ کے اوپر ٹریفک آ رہی ہوتی ہے ویب سائٹ کے اوپر۔ آن لائن بزنس کے اندر سب سے زیادہ میٹر کرتا ہے ٹریفک آپ کی ویب سائٹ پہ کتنی آ رہی ہے، آپ کی پروڈکٹ کے اوپر کتنی ٹریفک آ رہی ہے۔ تو انگیجمنٹ کے ریویوز کے ذریعے انگیجمنٹ بھی ہو رہی ہے ہوتی ہے کسٹمر کی، ٹریفک میں اضافہ ہو رہا ہوتا ہے، وہ الٹیمیٹلی آپ کی سیل میں اضافہ کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی رینکنگ امپروو ہو رہی ہوتی ہے۔ آپ ایک نئے سیلر ہیں، آپ سے پہلے کمپیٹیٹر تھے 4، ان کے اگر 4 اسٹار ریویوز ہیں 100، آپ نے اگر 105 4 اسٹار 5 اسٹار ریویوز لے لیے تو آپ کی رینکنگ ان سے زیادہ بہتر ہو جائے گی۔ تو میٹر کرتا ہے کہ کتنی بہتر آپ کی پروڈکٹ ہے، کتنے سیٹسفائیڈ ہے آپ کے کسٹمر، جتنے بہتر آپ کے پاس ریویوز آئیں گے اتنا زیادہ آپ کی پروڈکٹ اوپر آتی جائے گی۔ اب آپ بھی ہینڈ فری بیچ رہے ہیں، میں بھی ہینڈ فری بیچ رہا ہوں، تو اس طرح سے اور 100 کسٹمر ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے پروڈکٹ ریسرچ میں دیکھا تھا کہ اگر آپ ایک ہینڈ فری کا ٹائٹل لگاتے ہیں تو وہاں پر 9000 کی لسٹنگ آ جاتی ہے۔ وہ پروڈکٹ جو پہلے پیج پر نظر آ رہی ہے وہی ہیں جن کی رینکنگ بہتر ہے، جنہوں نے بہتر کسٹمر سروسز دی ہیں، جن سے کسٹمر مطمئن ہیں۔ ادروائز آپ کو 39 تک پیجز نظر آئیں گے، 40 پیج تک کون سا کسٹمر جاتا ہے۔ آپ کو سیل تبھی ملیں گی جب آپ پہلے دوسرے پیج کے اوپر دراز پر نظر آ رہے ہیں، یا کسی بھی مارکیٹ پلیس پر جب آپ پروڈکٹ سیل کرتے ہیں تو آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کی پروڈکٹ پہلے دوسرے پیج پہ نظر آنی چاہیے آپ کے ریلیونٹ کی ورڈ کے ساتھ۔ جب بھی آپ کا ریلیونٹ کی ورڈ پوسٹ ہوتا ہے، سرچ ہوتا ہے مارکیٹ پلیس کے اندر، تو آپ کی پروڈکٹ پہلے پیج پہ تبھی آئے گی جب آپ کی ریویو یا رینکنگ جو ہے بہتر ہوگی۔ رینکنگ بہتر ہوتی ہے بہتر کسٹمر سروس کے ذریعے، بہتر فیڈ بیک کے ذریعے۔ اس کے علاوہ جو بہتر ریویوز اور ریٹنگ ہے وہ کسٹمر لائلٹی اور ٹرسٹ کریٹ کرتے ہیں۔ آپ کے پاس کسٹمر بار بار بھی آ رہے ہوتے ہیں، نئے کسٹمر کے لیے بھی اعتماد کا ذریعہ بنتا ہے، ٹرسٹ کا ذریعہ بنتا ہے، تو کسٹمر انکریزمنٹ بڑھ جاتی ہے آپ کی۔ اس کے علاوہ ویلیویبل مارکیٹ ریسرچ آپ کو پرووائڈ کرتا ہے کہ آپ نے اگر 4 ویریئنٹ اپلوڈ کیے تھے کسی ایک پروڈکٹ کے، ایک پروڈکٹ کے اوپر ایک ویریئنٹ ہے جو بہت زیادہ سیل ہو رہا ہے، کسٹمر اس سے سیٹسفائیڈ ہے، دوسرا ویریئنٹ ہے اس پروڈکٹ کا وہ سیل نہیں ہو رہا، تو آپ کے لیے ریسرچ کا آپشن بن جاتا ہے۔ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کون سے ویریئنٹ پر آپ نے زیادہ انویسٹ کرنا ہے، کون سے ویریئنٹ کے اوپر آپ نے کم انویسٹ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے اسٹور میں 10 پروڈکٹ ہے، 2 پروڈکٹ ایسی ہیں جو بہت زیادہ بہتر پرفارم کر رہی ہیں، باقی 8 پروڈکٹ ایسی ہیں جو بہتر پرفارم نہیں کر رہی ہے، جن پہ کسٹمر کا فیڈ بیک جو ہے بہتر نہیں آ رہا، تو اس طرح سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کسٹمر کون سی پروڈکٹ چاہتا ہے، کون سی پروڈکٹ پہ آپ نے زیادہ انویسٹ کرنا ہے، کون سی پروڈکٹ ہے جو آپ نے باقی اپنے اسٹور میں زیادہ انویسٹ کر کے لگانی ہے، کون سی پروڈکٹ ہے جن پہ امپرومنٹ کی ضرورت ہے، وہ پروڈکٹ جو کسٹمر کے بہتر فیڈ بیک کے ساتھ نہیں آ رہی، جن پہ کسٹمر کا اچھا فیڈ بیک نہیں آ رہا، تو آپ نے ان کو کس طرح امپروو کرنا ہے، یہ آپ کو آپشنز ملتے ہیں ریٹنگ اینڈ ریویوز کے ذریعے۔ اس کے علاوہ کسٹمر سروسز ایکسچینج ہو رہی ہوتی ہیں۔ اگر کسٹمر کو کوئی چیز پسند نہیں آئی یا کسٹمر کو کوئی ایشو نظر آ رہا ہے آپ کی پروڈکٹ کے ذریعے، تو وہ آپ سے چیٹ میں رابطہ کرتے ہیں، آپ کے ذریعے سروسز ایکسچینج کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو ریویوز دے رہے ہوتے ہیں، آپ سے فیڈ بیک لے رہے ہوتے ہیں، ڈفرینٹ پروڈکٹس کا پوچھ رہے ہوتے ہیں۔ ریٹنگ اینڈ ریویوز آپ اپنی کہاں دیکھ سکتے ہیں؟ دراز سیلر سینٹر کے اندر جب ہم لاگ ان ہوتے ہیں تو مین جو ڈیش بورڈ ہے اس کے اوپر پہلا پیج پر ہی آپ کی اوور آل سیلر پرفارمنس نظر آ رہی ہے، پرفارمنس کارڈ کے اندر۔ یہاں پر آپ کو نظر آتا ہے سیلر شپ آن ٹائم آپ کا اوور آل کتنا ہے۔ یہ شپ آن ٹائم اگر 80% سے بہتر ہے تو آپ کی رینکنگ جو ہے بہتر رہے گی۔ ریٹرن ریٹ آپ کا 1% سے کم ہے تو آپ کی رینکنگ بہتر رہے گی۔ اس کے علاوہ ریٹنگ نظر آتی ہے کہ پازیٹیو سیلر ریٹنگ کتنی ہے آپ کی، 100 میں سے کتنے % آپ کی رینکنگ رہی ہے، جو کسٹمر آپ سے پرچیز کرتے ہیں انہوں نے کتنا بہتر فیڈ بیک دیا ہے۔ یہ اگر 70% سے بہتر ہے تو آپ کی پروڈکٹ کے چانسز ہیں پہلے پیج پہ نظر آنے کے، اگر 70% سے کم ہو جاتے ہیں تو آپ کی رینکنگ جو ہے کم ہو جاتی ہے۔ اس سے آپ کی پروڈکٹ کی جو رینکنگ تھی، جو پہلے پیج پہ دوسرے پیج پہ نظر آنے کے چانسز تھے، وہ کم ہوتے جاتے ہیں۔ پروڈکٹ ریٹنگ جو ہے 5 اسٹار پہ بیس کرتی ہے، 5 ٹوٹل ریٹنگ ہوتی ہے، 3 آؤٹ آف 5 ہے یا 3.5 آؤٹ آف 5 ہے یا 4 آؤٹ آف 5 ہے، 3.7 منیمم آپ نے مینٹین کرنی ہوتی ہے۔ 5 اسٹار میں سے کم از کم آپ کی جو ریٹنگ ہے پروڈکٹ کی 3.7 ہونی چاہیے، ادروائز آپ کی پروڈکٹ ڈی لسٹ ہو سکتی ہے، یا آپ کو جو رینکنگ ہے جو آپ کی فرسٹ پیج پہ سیکنڈ پیج پہ آنے کے چانسز ہے وہ کم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے کوشش کریں کہ جو بھی کسٹمر آپ کو فیڈ بیک دے رہا ہے آپ کی پروڈکٹ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر آپ کی
आपकी प्रोडक्ट बहुत अच्छी है तो 5 आउट ऑफ 5 स्टार भी आपको रेटिंग मिल सकती है। अदरवाइज़ कस्टमर बहुत कम रिव्यूज़ दे रहे होते हैं। कोशिश करें आपकी प्रोडक्ट पैकेजिंग, प्रोडक्ट का जो डिस्क्रिप्शन है वो बेहतर मेंशन होनी चाहिए। इसके बाद रिस्पॉन्स रेट पर आते हैं। रिस्पॉन्स रेट वो रेट है जब कस्टमर आपको दराज के इंटरनल मैसेज सर्विस में जब आपको मैसेज करते हैं, कोई भी क्यूरीज भेज रहे होते हैं, आप कितने टाइम में रिस्पॉन्स कर रहे होते हैं। यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन के मुताबिक आपने 60 मिनट के अंदर वर्किंग डेज़ में सुबह 9 से लेकर शाम 5 तक आपने 60 मिनट के अंदर कस्टमर को रिस्पॉन्स करना होता है। कस्टमर रिस्पॉन्स रेट टाइम के साथ भी मेंशन होता है और कितने कस्टमर्स को आपने रिस्पॉन्स किया है। अगर आपको दिन में 10 कस्टमर ने क्यूरीज भेजी थी, उनमें से कम 8 को आपने लाजमी रिस्पॉन्स करना है। ये कस्टमर रिस्पॉन्स रेट 80% से ज़्यादा हो तब आपके चांसेस होते हैं पहले पेज पर नज़र आने में। इसके अलावा सेलर पिक क्या है, इस पर हम प्रमोशन मैनेजमेंट में बात करेंगे। डिफरेंट कैंपेन्स जो लॉन्च होती है उसमें पार्टिसिपेशन के लिए आपके पास ये TORs हैं कि अगर आपकी सेलर परफॉर्मेंस रेट जो है ये कार्ड बेहतर नज़र आ रहा है, यहाँ पर कोई भी ऑप्शन रेड जोन में नहीं है। जैसे इस एग्जांपल में आपको नज़र आ रहा है कि रिस्पॉन्स रेट 0.0% है, रेड क्लिक किया हुआ है। अगर ये कोई भी ऑप्शन यहाँ पर रेड है तो आपका सेलर पिक रिट्राइव कर दिया जाता है, आपको सेलर पिक नहीं मिलता, आप किसी भी प्रमोशन के अंदर पार्टिसिपेट नहीं कर पाते। अगर आप प्रमोशंस में, सेल्स में पार्टिसिपेट नहीं करते तो आपकी जो सेल्स है वो कम होती जाती है। ये वो स्कोर कार्ड है जो कस्टमर को नज़र आ रहा होता है। पिछला सेलर कार्ड जो हमने देखा वो आपको नज़र आता है एज अ सेलर। ये वो स्टेट्स हैं जो कस्टमर जब विज़िट करता है मोबाइल ऐप के ज़रिए या daraz.pk की साइट कंप्यूटर के ज़रिए तो कस्टमर को नज़र आता है कि आपकी सेलर परफॉर्मेंस क्या है। यहाँ पर आपको जो स्टोर एग्जांपल में नज़र आ रहा है इसकी पॉजिटिव सेलर रेटिंग 90% है, शिप ऑन टाइम 100% है। जितने ऑर्डर्स आते हैं 24 घंटे के अंदर अंदर शिप हो जाते हैं इस सेलर के। इसके बाद चैट रिस्पॉन्स रेट 75% है। आइडियली ये 80% होना चाहिए, ये 75% है। इसका मतलब कि इसके भी चांसेस हैं कि कुछ प्रोडक्ट इसकी पहले पेज पे नज़र ना आ रही हो या कुछ प्रोडक्ट ऐसी हैं जो सेल में, कैंपेन्स में हिस्सा नहीं ले सकती। इसके बाद प्रोडक्ट रेटिंग है 4.9 आउट ऑफ 5 है। ये बेहतरीन रेटिंग है। ये आइडियल सिचुएशन होती है। 4.5 से ज़्यादा जितनी भी रेटिंग है वो आइडियल सिचुएशन होती है। अगर इतना आप मेंटेन कर पाते हैं तो आप टॉप सेलर्स की लिस्ट में आ जाते हैं। ये जो एग्जांपल आपको नज़र आ रही है ये बेहतरीन सेलर परफॉर्मेंस है ये, लेकिन सिर्फ इसका जो चैट रिस्पॉन्स रेट है वो बहुत कम है, थोड़ा सा कम है, 80% से 75 है। ये अगर 80% हो तो ये टॉप सेलर लिस्ट में आ सकता है ये स्टोर जिसकी हम एग्जाम्पल देख रहे हैं। जो रिव्यूज़ और रेटिंग का साइकिल है वो किस तरह चलता है, इस पर अगर बात की जाए तो सबसे पहले आपकी जो प्रोडक्ट क्वालिटी है जो आपने डिस्क्रिप्शन मेंशन की है वो एग्जैक्टली वही होनी चाहिए जो आपने प्रोडक्ट पैक करके कस्टमर तक भेजनी है, तो आपको बेहतर रिव्यूज़ मिलते हैं। इसके बाद फुलफिलमेंट और लॉजिस्टिक, अगर आपने टाइम पर प्रोसेस कर दिया है, कस्टमर ने जब ऑर्डर किया है उसको अगर जल्द से जल्द प्रोडक्ट पहुंच जाती है तो कस्टमर बेहतर फीडबैक दे रहे होते हैं। इसलिए कोशिश करें जब आप FPS कर रहे हैं तो आप 24 घंटे के अंदर अंदर अपनी प्रोडक्ट पैक करके दराज के करीबी हब में ड्रॉप कर दें ताकि कस्टमर से आपको बेहतर फीडबैक मिल सके। इसके अलावा तीसरा ऑप्शन होता है इस साइकिल का कि सर्विस लेवल क्या है। अगर कस्टमर क्यूरीज कर रहे हैं, कोई क्वेश्चन पोस्ट कर रहे हैं आपकी प्रोडक्ट के ऊपर, तो कोशिश करें जितना जल्दी पॉसिबल हो आप उसको आंसर कर दें। आपके पास अगर दराज की सेलर ऐप मौजूद है मोबाइल में तो फ़ौरन नोटिफिकेशन आ जाता है, जिस तरह फेसबुक के नोटिफिकेशन आ रहे होते हैं आपके पास। कोई भी कस्टमर अगर क्वेश्चन पोस्ट कर रहा है, कोई आपसे क्यूरी कर रहा है तो फ़ौरन रिस्पॉन्स करें। जितना जल्दी आप रिस्पॉन्स करते हैं उतना कस्टमर बेहतर फीडबैक देते हैं आपके मुतालिक। ये हमारा सेशन था जिसमें हमने प्रेजेंटेशन में देखा कि किस तरह हम रिव्यूज़ मेंशन करते हैं। एक बार हम डेमो देखेंगे वेबसाइट पर कि कहाँ पर हमें रिव्यूज़ अपने नज़र आते हैं, किस तरह हम कस्टमर रिव्यूज़ को देख सकते हैं। इसके बाद हम सेशन को क्लोज़ करेंगे। रिव्यूज़ देखने के लिए सबसे पहले आपने sellercenter.daraz.pk पर साइन इन हो जाना है अपना यूज़र नेम और पासवर्ड के साथ। यहाँ लेफ्ट साइड बार मेन्यू में जहाँ हमने पहले प्रोडक्ट का टैब देखा था, उसके बाद ऑर्डर एंड रिव्यूज़ का। ऑर्डर एंड रिव्यूज़ में हमने पहला ऑप्शन ऑर्डर मैनेजमेंट डिस्कस कर लिया, ऑर्डर मेन्यू। इसके बाद मैनेज रिव्यूज़ का ऑप्शन होता है, यहाँ हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको तमाम तर रिव्यूज़ नज़र आएंगे जो कस्टमर ऑलरेडी पोस्ट कर चुके हैं आपकी प्रोडक्ट के हवाले से। ऑर्डर एंड रिव्यूज़ मैनेजमेंट में जब आप यहाँ क्लिक करते हैं मैनेज रिव्यूज़ के ऊपर तो यहाँ पर आपको प्रोडक्ट रिव्यूज़ नज़र आते हैं। सबसे पहले ये ऑर्डर नंबर है, उसके साथ कौन सा आइटम परचेज़ किया था, कौन सी प्रोडक्ट थी और कस्टमर ने क्या फीडबैक पोस्ट किया है। सबसे पहले आपको नंबर ऑफ़ स्टार्स नज़र आता है, 5 स्टार्स में से कितने स्टार दिए उन्होंने। और उसके साथ अगर कोई कमेंट लिखा है, कोई फीडबैक पोस्ट किया है उन्होंने, वो नज़र आता है। ये तमाम तर कस्टमर फीडबैक है, ये आपको नज़र आ रहे होते हैं। ये एक कस्टमर चौथे नंबर पर जो है इन्होंने 4 स्टार दिया है, बाकी पहले वाले 5 स्टार थे, ये भी 4 स्टार है, ये 5 स्टार है।
اس کے ساتھ یہ 4 اسٹار ہے. اس کے ساتھ انہوں نے جو کمنٹ لکھے ہیں مچ ریکمنڈیڈ گڈ بیسک انٹروڈکٹری کورس, یہ پروڈکٹ کے ساتھ آپ کو مینشن کر رہے ہوتے ہیں. یہ آپ کو فیڈ بیک دیتے ہیں, یہ آپ کو ریسرچ پرووائڈ کرتے ہیں کہ کسٹمر کو کون سی چیز آپ کی پروڈکٹ کے متعلق پسند آ رہی ہے, کون سا اسپیکٹ ہے کسٹمر کو پروڈکٹ کا پسند نہیں آیا, اس سے آپ اپنی پروڈکٹ کس طرح بہتر کر سکتے ہیں. یہ ہم نے رسپانس پوسٹ کیا, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ان کو رپلائی کیا ہوا ہے. اگر کسٹمر نے کوئی ایسا آپشن دیا ہے کہ جہاں پر انہیں کوئی پروڈکٹ پسند نہیں آئی یا کوئی ایسا فیڈ بیک دیا ہے جہاں ہم امپروو کر سکتے ہیں, تو وہاں آپ نے رپلائی ضرور دینا ہوتا ہے کسٹمر کو. جتنا آپ رسپانس کریں گے کسٹمر کو اتنی آپ کی ریٹنگ بہتر ہوگی. اس کے ساتھ دوسرا آپشن ہوتا ہے سیلر ریویوز کا. آپ کے سیلر کے ریویوز کے متعلق کتنا بہتر فیڈ بیک آیا ہے, جو اوور آل سیلر پرفارمنس ہوتی ہے وہ, یہ آرڈر نمبر ہے, اس کے ساتھ آپ کو ریویو کیا دیا ہے کسٹمر نے وہ نظر آتا ہے. یہ 1 to 3 ہوتا ہے, 1 to 5 نہیں ہوتا. اس میں 3 آپشن ہوتے ہیں, کسٹمر آپ سے ہیپی ہے, نیوٹرل ہے یا ان ہیپی ہے. 3 آپشن ہوتے ہیں. اگر کسٹمر ہیپی ہے تو آپ کی سیلر پرفارمنس بہتر رہے گی. یہاں پر آپ تمام تر ریویوز دیکھ سکتے ہیں, یہاں پر آپ ان کو رپلائی کر سکتے ہیں. اگر کوئی ابیوزو ریویو آیا ہے جو آپ چاہتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کسٹمر نے غلط بیانی کی ہے آپ کی پروڈکٹ کے متعلق, تو یہاں سے آپ رپورٹ ابیوز کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کیا غلط بیانی کی ہے. لیکن اس کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ ریویو ڈیلیٹ کرایا جائے تو آپ کے پاس تمام تر ڈاکیومنٹس ہونے چاہیے. ڈاکیومنٹ سے مراد آپ نے جو پروڈکٹ ڈسکرپشن دی تھی وہ پروڈکٹ ایگزیکٹلی وہ, اور پیکیجنگ کے وقت اگر آپ FBS کر رہے ہیں تو آپ کے پاس ویڈیو بنی ہونی چاہیے کہ آپ نے ایگزیکٹلی وہی پروڈکٹ پیک کی تھی جو آپ نے ڈسکرپشن میں لکھی ہوئی ہے اور کسٹمر کو بھیجیے. اب اگر کسٹمر کلیم کرتا ہے کہ انہوں نے غلط پروڈکٹ ریسیو ہوئی ہے یا پروڈکٹ میں کوئی فالٹ ہے, تو اب کسٹمر دراز کی ٹیم جو ہے انکوائری کرے گی, تو اس کے لیے آپ کو پروف دینے پڑیں گے. اس کے بعد اگر ثابت ہوتا ہے کہ کسٹمر نے غلط بیانی کی ہے, آپ کی طرف سے کوئی غلطی نہیں تھی, تو یہ ریویو جو غلط ریویو تھا 1 اسٹار تھا 2 اسٹار, یہ ڈیلیٹ ہو سکتا ہے. اس طرح آپ اپنا ریویو یہاں سے ابیوزو لینگویج, ارریلیونٹ انفارمیشن جو بھی ہے, اس کے ساتھ آپ کمنٹ لکھیں گے کہ کیا غلط بیانی کی ہے کسٹمر نے, کہاں پر آپ کو ایشو آ رہا ہے, یہ سبمٹ کریں گے. 24 سے 48 گھنٹے کے دوران دراز کی سیلر سپورٹ ٹیم آپ سے رابطہ کرے گی اور ریویو کے متعلق بات چیت ہوگی. باقی جو بھی پروسیس ہے ایز پر پالیسی فالو ہوگا. 1 ہفتے سے 2 ہفتے کا ٹائم لگتا ہے ریویو کو ڈیلیٹ ہونے میں یا واپس اپروو ہونے میں. جب تک اپروو نہیں ہوتا وہ ریویو پینڈنگ میں رہے گا جس پہ آپ نے اعتراض کیا ہوا ہے. یہ ہمارا آج کا سیشن تھا جس میں ہم نے بات کی کہ ریویوز اور ریٹنگ مینجمنٹ ہم دراز کے پلیٹ فارم پہ کس طرح کر سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلے کسی سیشن میں, تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ای کامرس ود دراز ورچوئل اسٹور مینیجر کورس میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید. آج ہم بات کریں گے دراز کے فائنینسز کے حوالے سے کہ دراز کا فائنانس سسٹم کیا ہے, یہ کس طرح کام کر سکتا ہے, کون کون سی کمیشنز ہیں یا فیس ہے جو دراز آپ سے لیتا ہے بطور سیلر, آپ کی ڈیڈکشنز کون سی ہو رہی ہوتی ہے, کب کب دراز آپ کو پیمنٹ کرتا ہے, آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے کب آ رہے ہوتے ہیں. یہ تمام تر چیزیں آج کے سیشن میں ہم ڈسکس کریں گے. سب سے پہلے اگر ہم بات کریں کہ دراز کا فائنانس سسٹم کیا ہے اور کون کون سی کمیشنز دراز آپ سے لیتا ہے. دراز کی بیسکلی 3 ٹائپ آف کمیشنز یا فیس ہیں جو دراز آپ سے بطور سیلر آپ سے لے رہا ہوتا ہے. سب سے پہلے کمیشن فی آتی ہے. کمیشن فی وہ کمیشن ہے جو آپ کی لسٹنگ پرائس کے اوپر دراز آپ سے چارج کرتا ہے. یہ کمیشن اسٹرکچر 2% سے اسٹارٹ ہوتا ہے 20% تک. ڈفرینٹ کیٹیگریز کے اوپر ڈفرینٹ اسٹرکچر ہے. 2% سے اسٹارٹ ہو کر 20% تک کمیشن آپ سے دراز لے رہا ہوتا ہے. جس کیٹیگری کے اندر آپ کی پروڈکٹ آتی ہے اس کیٹیگری کے مطابق. اگر آپ ایگزامپل ہے گراسری کیٹیگری کے اندر 3.5 سے لے کر 5% تک کی کمیشن آتی ہے. لیکن اگر آپ فیشن کیٹیگری میں کوئی پروڈکٹ سیل کر رہے ہیں تو 13% سے 17% تک کمیشن دراز آپ سے چارج کرتا ہے. دوسری فی شپنگ فی ہوتی ہے. شپنگ فی موسٹلی جو ہے کسٹمر خود پے کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کے اوپر جو ویلیو ایڈڈ ٹیکس ہے وہ آپ نے پے کرنا ہوتا ہے بطور سیلر. جو ویلیو ایڈڈ ٹیکس یا ویٹ ہے اس کو GST بھی کہا جاتا ہے. یہ تمام پروونسز میں ڈفرینٹ ریٹس ہیں. اگر آپ پنجاب اور اسلام آباد سے سیل کر رہے ہیں تو یہ ریٹ 16% ہوگا. KP اور سندھ کے اندر, KP اور بلوچستان کے اندر یہ ریٹ 15% ہے, جبکہ سندھ کے اندر یہ 13% ہے. اس کے علاوہ پیمنٹ فی دراز آپ سے چارج کرتا ہے 1.25%. یہ فکس فی ہے. اسے بینک ٹرانسفر فی بھی کہا جاتا ہے. ٹوٹل اوورال آپ کا 15 دنوں کا جو بھی پیمنٹ سائیکل بنتا ہے اس کے اوپر جتنی پیمنٹ آپ کے پاس آئے گی اس کے اوپر 1.25% دراز آپ سے فکس اماؤنٹ لیتا ہے بطور پیمنٹ فی کے طور پر. یہ 3 بیسک کمیشنز یا فیس ہیں جو دراز آپ سے چارج کرتا ہے. اگر ہم بات کریں پیمنٹ سائیکل کی تو 2 پیمنٹ سائیکل ہوتے ہیں مہینے میں. 1 تاریخ سے لے کر 14 تاریخ تک جتنی بھی آپ کی سکسیزفل سیل جنریٹ ہوئی ہے
उनकी पेमेंट जो है आपको 16 तारीख से 22 तारीख के दरमियान आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। इसी तरह 15 तारीख से लेकर महीने की आखिरी तारीख, वो 30 हो या 31, तब तक जितनी भी सेल जनरेट हुई है उसकी पेमेंट आपके अकाउंट में 2 तारीख से लेकर 8 तारीख के दरमियान आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। सक्सेसफुल सेल का मतलब ये होता है कि वो तमाम प्रोडक्ट जो कस्टमर तक सक्सेसफुली डिलीवर हो चुकी है, इसकी सेल जो है आपकी, अगर कोई ऑर्डर 14 तारीख को आपको रिसीव हुआ था लेकिन वो कस्टमर तक नहीं पहुंचा 14 तारीख तक, तो उसकी पेमेंट आपको 22 वाले पेमेंट साइकिल के अंदर नहीं रिसीव होगी। जब वो डिलीवर हो जाएगा तब उसकी पेमेंट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होगी। 1 तारीख से 14 तारीख तक जितने भी सक्सेसफुली ऑर्डर डिलीवर हो चुके होते हैं उसकी पेमेंट जो है 16 तारीख से लेकर 22 तारीख तक आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। इसी तरह दूसरा पेमेंट साइकिल चलता है 15 से लेकर 30 या 31 तारीख तक जितनी भी सक्सेसफुल सेल जनरेट होती है उसकी पेमेंट 2 तारीख से 8 तारीख के दरमियान आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। अगर हम कंप्यूटेशन ऑफ पेमेंट देखें तो सबसे पहले आपकी यूनिट प्राइस होती है। ये यूनिट प्राइस आप एज अ सेलर सेट करते हैं किसी भी प्रोडक्ट की जो आपने लिस्ट की है। अगर आप एक टी शर्ट बेच रहे हैं, उसकी प्राइस आपने सेट कर दी फॉर एग्जांपल 350 रुपीज़, तो ये प्राइस है यूनिट प्राइस जो आपने मेंशन की दराज के प्लेटफॉर्म के ऊपर। अब जो कमीशन है ये मार्केट प्लेस डिसाइड करता है। मार्केट प्लेस मीन दराज आपसे कमीशन लेता है। ये कमीशन स्ट्रक्चर हमने पहले भी बात की, 2% से स्टार्ट होता है, 20% तक किस कैटेगरी के अंदर आपकी प्रोडक्ट फेल करती है उस कैटेगरी के मुताबिक आपसे दराज कमीशन लेगा। इसके अलावा पेमेंट फ़ी है, ये फ़िक्स फ़ी है 1.25%। हर ऑर्डर पे कैलकुलेट करें, आपकी मर्ज़ी है, या आप ओवरऑल पेमेंट जो दराज आपको ट्रांसफ़र करा है उस पर कैलकुलेट करें, ये सेम होगा। 1.25% दराज आपसे पेमेंट फ़ी या बैंक ट्रांसफ़र के नाम पर फ़ी लेता है। इसके बाद शिपिंग फ़ी मोस्टली कस्टमर ही पे करते हैं, लेकिन उसके ऊपर जो वैल्यू एडेड टैक्स आता है, सेल्स टैक्स, वो हम पे करते हैं। बतौर सेलर आपने पे करना होता है। इसके बाद वैल्यू एडेड टैक्स बतौर टैक्स वो है जो आपसे दराज ने कमीशन ली, पेमेंट फ़ी ली, और इसके अलावा शिपिंग चार्जेस, इन तमाम के ऊपर जो भी टैक्स बनता है आपके प्रोविंस के अकॉर्डिंग। अगर आप पंजाब से रजिस्टर्ड थे या इस्लामाबाद से रजिस्टर्ड थे तो आपके ऊपर 16% आएगा। केपी और बलूचिस्तान के अंदर 15%, सिंध के ऊपर 13% आपने वैल्यू एडेड टैक्स भी पे करना है। अगर हम बात करें कि दराज के फाइनेंसेस को आप कहाँ पर देख सकते हैं, दराज सेलर सेंटर के अंदर हमने लॉगिन होना होता है। लेफ़्ट साइड बार मेन्यू के अंदर फाइनेंसेस का टैब है, यहाँ आप क्लिक करते हैं तो 3 सब मेन्यू भी आपको नज़र आते हैं। सबसे पहला अकाउंट स्टेटमेंट है। अकाउंट स्टेटमेंट में आपको ओवरऑल स्टेटमेंट नज़र आता है जिसमें आप टोटल अमाउंट देख सकते हैं, कितना अमाउंट आपके पास आ रहा है, कौन कौन सी मद में आया है, यूनिट प्राइस कितनी थी, जो आइटम्स आपके सेल हुए हैं, टोटल आइटम सेल के चार्जेस आपके पास कितने हैं। अदर चार्जेस में शिपिंग चार्जेस होते हैं, शिपिंग चार्जेस कस्टमर ने कितने पे किए और दराज ने उसके ऊपर कितनी डिडक्शंस की हैं आपसे दराज कमीशन के हवाले से, दराज में शिपिंग फ़ी के हवाले से। ऑटोमेटिक शिपिंग फ़ी वो फ़ी होती है जो टैक्स मिलाकर आपसे ली जाती है। अगर हम अकाउंट स्टेटमेंट को समझने की बात करें, ये वो सारी डिटेल है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन सा अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट हो रहा है, कौन सा अमाउंट जो है आपके अकाउंट से डेबिट हो रहा है। सबसे पहले हम आइटम प्राइस की बात करते हैं तो ये क्रेडिट होता है आपके अकाउंट में। प्रमोशन चार्जेस जो है ये डेबिट हो रहे होते हैं। अगर आपने किसी प्रमोशन में पार्टिसिपेट किया हुआ है, किसी कैंपेन का आप हिस्सा बने थे, वहाँ डिस्काउंट दिया है, तो ये डेबिट होंगे। इसके अलावा अदर क्रेडिट, वो चार्जेस जो कस्टमर ने पे किए हैं शिपिंग के लिए, वो आपके अकाउंट में क्रेडिट होते हैं। कमीशन दराज ने जो आपसे लिया है ये आपसे डेबिट होते हैं। इसी तरह दराज की अगर कोई और फ़ी है तो वो आपसे डेबिट हो रही होती है। एक और अकाउंट ओवरव्यू आप देख सकते हैं, एक ऑर्डर ओवरव्यू के ज़रिए पर ऑर्डर आपके अकाउंट से कितनी ट्रांजैक्शन हुई है, कौन से ऑर्डर के ऊपर कौन सी प्रोडक्ट की कितनी प्राइस आपके अकाउंट में इन हुई थी, कितनी क्रेडिट हुई थी और कितनी डेबिट हुई है, ये ओवरव्यू देख सकते हैं। दूसरा आप पर ट्रांजैक्शन ओवरव्यू भी देख सकते हैं। ये तमाम तर ओवरव्यू एक बार हम लॉगिन होकर देखेंगे दराज सेलर सेंटर के अंदर कि किस तरह हमें कहाँ पर नज़र आता है। सबसे पहले हम लॉगिन हो जाते हैं sellercenter.daraz.pk की वेबसाइट पर। यहाँ हम लेफ़्ट साइड बार मेन्यू में देखते हैं फाइनेंसेस का टैब। यहाँ हमें 3 सब मेन्यू नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले हम अकाउंट स्टेटमेंट पर क्लिक करते हैं तो जो 15 दिन चल रहे हैं सबसे पहले आपको इसका स्टेटमेंट नज़र आता है, लेकिन आप चाहें तो पिछले किसी भी 15 दिन का स्टेटमेंट देख सकें। 1 साल तक के पिछले तमाम तर स्टेटमेंट आपके अकाउंट में मौजूद रहते हैं। यहाँ आप क्लिक करके स्टेटमेंट देख सकते हैं किसी भी 15 दिनों का जो आपको पेमेंट हो चुकी है। ये जब पेड लिखा आ रहा है तो ये वो अमाउंट है जो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो चुकी है। ये जो नया स्टेटमेंट आप देख रहे हैं यहाँ अनपेड लिखा हुआ आ रहा है, ये आपके अकाउंट में अभी तक ट्रांसफ़र नहीं हुए। जब ये पेमेंट साइकिल कंप्लीट होगा उसके बाद आपके अकाउंट में ये अमाउंट ट्रांसफ़र हो जाएगा विद इन वीक। तो हम पिछला कोई स्टेटमेंट देखते हैं समझने के लिए। यहाँ हमने क्लिक किया, ये पेड स्टेटमेंट है। ये आइटम चार्जेस हैं 5,640 रुपये आपके अकाउंट में इन हुए जो कस्टमर ने पे किए पर आइटम जो चार्जेस थे उनके टोटल अमाउंट।
कोई क्लेम था या नहीं था वो अमाउंट यहाँ नज़र आती है, यहाँ ज़ीरो है। अदर चार्जेस, शिपिंग चार्जेस अगर कस्टमर ने पे किए हैं तो यहाँ पर नज़र आएंगे। अगर कोई शिपिंग चार्जेस हमने नहीं लिए, कस्टमर से फ्री शिपिंग थी, तो यहाँ पर नज़र नहीं आएंगे। दराज की फ़ीस, टोटल फ़ीस जो है 797 रुपीज़ दराज ने डिडक्ट की। यहाँ आप इस एरो पे क्लिक करके देख सकते हैं कि पेमेंट फ़ीस में कितनी है और दराज की कमीशन कितनी है। ये टोटल चार्जेस हैं। इसके ऊपर लास्ट में आपको वेट नज़र आता है, वैल्यू एडेड टैक्स। जिस प्रोविंस से आप रजिस्टर्ड है उस प्रोविंस के अकॉर्डिंग जो दराज ने कमीशन और पेमेंट फ़ी ली है उसके ऊपर टोटल वैल्यू एडेड टैक्स 16% है, 15% या 13% जो भी है वो दराज ने यहाँ से ले लिया। टोटल अब लास्ट में अमाउंट आपके अकाउंट में कितना ट्रांसफ़र होगा या हो चुका है वो यहाँ आपको लास्ट लाइन में नज़र आता है, 4,337 रुपये। ये 15 दिनों का स्टेटमेंट जो हम देख रहे हैं उसके मुताबिक, और ये दराज पे लास्ट में अकाउंट स्टेटमेंट में लिखा है कि ये पे हो चुका है, आपको इस डेट को आपके अकाउंट में पेमेंट ट्रांसफ़र हो चुकी है। दूसरा स्टेटमेंट का व्यू जो आप देखना चाहते हैं तो यहाँ से आप आकर ऑर्डर ओवरव्यू देख सकते हैं। पर ऑर्डर आपके अकाउंट में दराज ने कितनी पेमेंट ट्रांसफ़र की है। सबसे पहले आपको ऑर्डर नंबर नज़र आता है, ऑर्डर की डेट नज़र आती है, कौन सी डेट को ऑर्डर हुआ था, ये के साथ आइटम की आईडी, आइटम कौन सा था, सेलर SKU नज़र आएगा, टोटल यूनिट प्राइस कस्टमर ने जो पे की है, उसके ऊपर दराज की कमीशन कितनी ली गई आपसे, इसके बाद पेमेंट फ़ी कितनी डिडक्ट हुई और वैल्यू एडेड टैक्स कितना लागू हुआ इसके ऊपर, फिर आपके ऊपर टोटल पे आउट कितना आया। इस तरह से ये स्टेटमेंट आप देखकर समझ सकते हैं कि कौन सा यूनिट है, कौन सा आइटम है जिसके ऊपर आपको प्रॉफिट मिल रहा है, कितना प्रॉफिट मिल रहा है फाइनल। ये आइटम है, जैसे कि हम जो एग्जांपल देख रहे हैं 195 का आइटम सेल हुआ, लेकिन जो हमें ओवरऑल प्रॉफिट मिला है या दराज की तरफ से पे आउट मिला है वो 160 रुपीज़ है। तो 195 रुपये का जो आप आइटम सेल कर रहे हैं, आपको जो प्राइस मिलेगी फाइनली वो 165 रुपये या 163 रुपये होंगे। इसके बाद अगर आपको ये आइटम सोर्स करते हुए 130 रुपये का मिला था तो आपके जो प्रॉफिट मार्जिन है वो 30 रुपये प्रॉफिट आपको मिल रहा है। अदरवाइज़ इससे महंगा मिला था तो शायद आपको प्रॉफिट ना हो रहा हो, क्योंकि आपने पैकेजिंग भी की होगी, पैकेजिंग के 10 रुपये भी आप चार्ज करेंगे तो इसके बाद आपके लिए प्रॉफिट मार्जिन और कम हो जाएगा। इस तरह से आपको देखना होता है कि कौन सी प्रोडक्ट आप सोर्स कर रहे हैं, कितने रुपए में सोर्सिंग हो रही थी और फाइनली आपको पेमेंट कितनी मिल रही है दराज से, कितना आपको प्रॉफिट मार्जिन एक्सपेक्ट कर रहे थे और अब फाइनल कितना प्रॉफिट मार्जिन आपको मिल रहा है। तीसरा, अगर हम फाइनेंस स्टेटमेंट में देखें तो ट्रांजैक्शन ओवरव्यू होता है। इसमें आपको हर ट्रांजैक्शन का ओवरव्यू दिखाया जाता है जो कमीशन दराज ने आपसे चार्ज की है। यहाँ पर सबसे पहले आपको नज़र आ रही है ये किस कमीशन जो आपने चार्ज की 20 रुपये, कौन से ऑर्डर के ऊपर ली, ट्रांजैक्शन का नंबर और इसके ऊपर कौन सा आइटम था, उसके सेलिंग प्राइस जिसकी थी यहाँ पर मेंशन की हुई है। इसके ऊपर जो टैक्स दराज ने लिया है ट्रांजैक्शन के ऊपर वो भी नज़र आ रहा होता है। ये तमाम तर ट्रांजैक्शन भी आप देख सकते हैं। आप चाहें तो सिंपली सबसे आसान होता है अकाउंट स्टेटमेंट देखना। ये फाइनल स्टेटमेंट होता है जिसमें आपको तमाम अमाउंट का पता चलता है कि कितना अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट हुआ था और कितना अमाउंट दराज ने डेबिट करने के बाद आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है। ये था हमारा आज का सेशन जिसमें हमने बात की दराज के फाइनेंसिस के हवाले से कि दराज का फाइनेंस सिस्टम किस तरह काम करता है, कितने पेमेंट साइकिल है, कब कब आपके अकाउंट में पेमेंट ट्रांसफ़र होती है और कौन सी डिडक्शंस दराज आपसे ले रहा होता है। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। ई कॉमर्स विद दराज वर्चुअल स्टोर मैनेजर कोर्स में एक बार फिर खुशामदीद। आज हम बात करेंगे दराज पर स्टोर डेकोरेशन के हवाले से। स्टोर डेकोरेशन क्या होती है? अगर आप एग्जांपल लें किसी भी फ़िज़िकल स्टोर की, जब आप एज अ कस्टमर या आपके कस्टमर कोई स्टोर में दाखिल होते हैं तो उनको कौन सी प्रोडक्ट है जो फ्रंट लाइन में नज़र आती है तो अट्रैक्ट करती है, जिसकी वजह से वो आपका पूरा स्टोर एक्सप्लोर करना चाहते हैं। इसी तरह हम अपने ऑनलाइन स्टोर की भी डेकोरेशन करते हैं ताकि जो कस्टमर हमारा स्टोर विज़िट कर रहे हैं उनको पहली रो में या पहले पेज पे वो प्रोडक्ट नज़र आएँ जिसकी वजह से वो अट्रैक्ट हों और हमारा पूरा स्टोर विज़िट करने पर मजबूर हों। उसी तरह से हमारी सेल बढ़ती है। कौन सी प्रोडक्ट हैं हमारी जिनको पहली रो में नज़र आना चाहिए, पहले शेल्फ में रखना है, जिनकी सेल हमें ज़्यादा चाहिए या जो ज़्यादा अट्रैक्टिव प्रोडक्ट हैं, कौन सी प्रोडक्ट हैं जो दूसरे पेज पर भी हों तो हमें इशू नहीं होना चाहिए या दूसरे रो में हों, दूसरे शेल्फ पर हों, तब भी उनकी सेल जनरेट होती रहेगी। ये हम देखेंगे आज के सेशन में कि किस तरह हम दराज के प्लेटफॉर्म के ऊपर स्टोर डेकोरेट करते हैं। सबसे पहले अगर हमने स्टोर डेकोरेट करना है तो हम लॉगिन हो जाते हैं sellercenter.daraz.pk पर। यहाँ आपको लेफ़्ट साइड बार मेन्यू में नज़र आता है स्टोर डेकोरेशन का टैब। यहाँ आप क्लिक करते हैं तो बिल्कुल एक नया पोर्टल ओपन हो जाता है जहाँ पर हम कम्प्लीटली स्टोर डेकोरेट करते हैं। ये हम सारा वेबसाइट के प्लेटफॉर्म के ऊपर देखेंगे कि किस तरह हम डेकोरेट करते हैं अपना स्टोर, क्या क्या ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है।
सेलर सेंटर .daraz.pk पर हम जैसे लॉगिन हो जाते हैं, यहाँ पर हमें लेफ़्ट साइड बार मेन्यू में नज़र आता है स्टोर डेकोरेशन का टैब। यहाँ आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो ऑलरेडी स्टोर डेवलप्ड है आपका जो डेकोरेट किया हुआ है वो नज़र आता है। बाय डिफ़ॉल्ट जो एक बेसिक सेटअप है दराज का वो आपको यहाँ नज़र आएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये मोबाइल व्यू है और ये जो है PC व्यू। अगर यहाँ पर आप क्लिक करेंगे PC लैपटॉप के ऊपर किस तरह आपका स्टोर नज़र आता है आपके कस्टमर्स को, यहाँ पर आपको व्यू दिखा रहा है। सबसे पहले आपने यहाँ पर लोगो सेट करना होता है, उसके बाद ये मेन बैनर के बाद ये मेन प्रोडक्ट आपकी कौन सी नज़र आनी चाहिए कस्टमर्स को। उसके बाद पहली रो में हमने रखे हुए हैं वाउचर्स, ताकि कोई भी कस्टमर अगर विज़िट करता है तो उसको डिस्काउंट वाउचर नज़र आए, वो डिस्काउंट अवेल करने की खातिर भी आपकी प्रोडक्ट परचेज़ कर सकता है। इसके साथ ही वो मेन प्रोडक्ट पहली रो में 5-6 इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट जो हम पहली रो में रखते हैं ताकि इनकी सेल ज़्यादा से ज़्यादा जनरेट हो या इनकी वजह से हमारे कस्टमर ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे, हमारा स्टोर विज़िट करने पर आएंगे। ये हमने PC व्यू देख लिया। इसके साथ ही यहाँ हमें मोबाइल व्यू नज़र आ रहा है। मोबाइल में आपके कस्टमर को किस तरह से प्रोडक्ट नज़र आएंगी, किस तरह आपका स्टोर नज़र आएगा। अगर हमने एडिट करना है यहाँ से हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं, पेज कस्टमाइज़ करेंगे। प्री बिल्ट आपको टेम्पलेट मिल जाते हैं, चाहें तो इन टेम्पलेट को यूज़ करें, आप चाहें तो यहाँ से एडिट करके नया टेम्पलेट बना लें अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। यहाँ आपको प्री बिल्ट डिज़ाइन बैनर भी मिल जाते हैं, उन्हीं बैनर के अंदर आप अपना टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं, अपनी इमेजेस भी ऐड कर सकते हैं। तमाम तर बैनर्स के साइज़ के हवाले से ये बने हुए हैं। स्टोर कवर पेज आपने अपना डिज़ाइन करना है, कैनवा के अंदर आप जाकर अपना स्टोर कवर डिज़ाइन कर सकते हैं, या यहाँ पर जो प्री डिज़ाइन रखे हुए बैनर्स हैं वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ अदर पेजेस, बाकी पेजेस आपकी मेन पेज के अलावा जो पेजेस हैं वो किस तरह नज़र आने चाहिए वो देख सकते हैं। यहाँ पर आपका स्टोर होम पेज है, यहाँ से आप ये एडिट करेंगे तो आपको तमाम तर स्टोर की जो एडिट फंक्शंस है वो नज़र आएंगे। ये मोबाइल व्यू के अंदर आप सारा एडिट कर सकते हैं। पेज टेम्पलेट सबसे पहले, उसके बाद कैटेगरीज़ में कौन सी कैटेगरीज़ पहले नज़र आनी चाहिए, कौन सी कैटेगरीज़ बाद में। उसके बाद ये बैनर डिज़ाइन है, ये बैनर सारे प्री बिल्ट डिज़ाइंस हैं। इनको आप चाहें तो यहाँ से ड्रैग करके यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, ये आपके स्टोर पर नज़र आना शुरू हो जाएंगे आपकी प्रोडक्ट के हवाले से। आप चाहें तो इनमें अपनी इमेजेस लगा लें, आप चाहें तो ये टेक्स्ट अपनी मर्ज़ी से एडिट कर लें। ये तमाम तर ये बैनर हैं जो आपको नज़र आ रहे हैं, ये सारे डिफरेंट डिज़ाइंस के हवाले से हैं, डिफरेंट साइज़ के हवाले से हैं। जो साइज़ आपको बेहतर लगती है अपने स्टोर के हवाले से वो आप पिक करेंगे और यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, आपके स्टोर पर ये बिल्ड हो जाएगा। उसके बाद ये प्रोडक्ट का टैब है, कौन सी प्रोडक्ट जो है आपके पहले नंबर पे आनी चाहिए, किस तरह का प्रोडक्ट का शेप हो, पहली इमेज कैसे नज़र आनी चाहिए, बाकी इमेजेस प्रोडक्ट की कौन सी हो। ये तमाम तर डिज़ाइंस बने हुए हैं, ये आप यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, यहाँ रखेंगे, ये आपके स्टोर पर नज़र आएगा। अगर यहाँ पर आप फ़ाइनल कर लेने के बाद पब्लिश पे क्लिक करेंगे तो ये स्टोर का जो नया डिज़ाइन है ये आपका फ़ाइनल होकर नज़र आना शुरू हो जाएगा। हम फ़िलहाल क्योंकि नहीं कर रहे तो हम इसको कैंसिल करेंगे। ये डिज़ाइन आपका जो हमने चेंजेस किए ये चेंजेस नहीं आएंगी। अदरवाइज़ यहाँ अगर हमने सेव करना है तो पब्लिश पे क्लिक करेंगे, ये हमारा स्टोर नया डेकोर हो जाएगा। ये था आज का हमारा सेशन जिसमें हमने देखा कि हम दराज के प्लेटफॉर्म पर अपना स्टोर किस तरह डेकोर करते हैं, कौन कौन से हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम खालिद है। ई कॉमर्स विद दराज वर्चुअल स्टोर मैनेजर कोर्स में एक बार फिर आपको खुशामदीद। आज हम बात करेंगे दराज पर कैंपेन्स एंड प्रमोशन मैनेजमेंट के हवाले से, किस किस तरह की कैंपेन्स दराज के प्लेटफॉर्म पे लॉन्च होती है, किस तरह आप एज अ सेलर उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्या अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं आपके पास बतौर सेलर कैंपेन्स में पार्टिसिपेट करने के लिए, प्रमोशंस में हिस्सा लेने के लिए, और ये प्रमोशंस और कैंपेन्स किस तरह आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें दराज पर कैंपेन्स की, टाइप ऑफ कैंपेन्स कौन कौन सी हैं, तो सबसे पहले दराज के प्लेटफॉर्म पे आती है मेगा कैंपेन्स, जो साल में 1 या 2 बार जारी होती हैं। ये सबसे पहली या जो सबसे बड़ी कैंपेन है दराज के प्लेटफॉर्म पे वो है 11/11 की कैंपेन। 11 नवंबर को होने वाली सेल जो है दुनिया भर में मनाई जाती है। ये 11/11 का दिन जो है पाकिस्तान में भी मनाया जाता है। 11/11 की जो सेल है ये बेसिकली एक हफ़्ते की सेल होती है, 11 नवंबर से लेकर 16 या 17 नवंबर तक जारी रहती है। इस सेल के दौरान दराज के प्लेटफॉर्म के ऊपर जो ट्रैफ़िक है वो 10 गुना से भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इस पीरियड के दौरान जैसे ही ट्रैफ़िक बढ़ता है या कस्टमर का रेशो बढ़ता है तो आपकी सेल में भी इजाफा हो रहा होता है। पिछले साल की अगर हम एग्जांपल ले तो हमारे एक जानने वाले सेलर ने इस सेल के दौरान ही 80 लाख रुपए की सेल जनरेट की थी, सिर्फ 11/11 के इवेंट के दौरान। इस तरह से आपको प्रॉफिट हो रहा होता है या बेनिफिट हो रहा होता है। जो आपका सेल का रेशो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जब भी इस तरह की मेगा कैंपेन्स लॉन्च होती हैं प्लेटफॉर्म के ऊपर। दूसरी मेगा कैंपेन दराज के प्लेटफॉर्म पर लॉन्च होती है बिग फ्राइडे या ब्लेस्ड फ्राइडे, जिसे दुनिया ब्लैक
بلیک فرائیڈے کے نام سے جانتی ہے۔ پاکستان میں یہ سیل بگ فرائیڈے یا بلیسڈ فرائیڈے کے نام سے منائی جاتی ہے۔ یہ 11 نومبر کے بعد کا جو فرائیڈے ہوتا ہے، لاسٹ فرائیڈے نومبر کا، اس فرائیڈے کو یہ سیل منائی جاتی ہے۔ دنیا بھر میں سیل ہوتی ہے بگ فرائیڈے یا بلیسڈ فرائیڈے کے نام سے، دنیا بھر میں خیر اسے بلیک فرائیڈے کا نام دیا جاتا ہے۔ اس سیل کے دوران بھی دراز کے پلیٹ فارم پہ ٹریفک بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، سیلز میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں دراز کے پلیٹ فارم پہ جو کیمپینز ہیں وہ 1 ڈے کیمپینز ہوتی ہیں۔ 1 ڈے کیمپینز میں سب سے پہلے ورک آؤٹ وینسڈے ہوتا ہے۔ اس کیمپین میں جو سب سے زیادہ سیل ہونے والی کیٹیگریز ہوتی ہے وہ اسپورٹس اینڈ آؤٹ ڈور کے پروڈکٹس جو ہیں وہ سیل ہو رہی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسری کیمپین ہوتی ہے وہ بیبی پروڈکٹ کے حوالے سے جاری ہوتی ہے۔ یہ مہینے میں کوئی ایک دن سلیکٹ کیا جاتا ہے جس دن صرف ایک کیٹیگری کو ہائی لائٹ کر کے پروموٹ کیا جاتا ہے دراز کے پلیٹ فارم کے اوپر۔ تھرسڈے بیبی بیش کے نام سے یہ کیمپین جاری ہوتی ہے جس میں صرف بیبی ریلیٹڈ پروڈکٹس یا بیبی کی کیٹیگری جو ہے وہ پروموٹ ہوتی ہے۔ یہ مہینے میں ایک تھرسڈے سلیکٹ ہوتا ہے ڈفرینٹ مہینوں کے درمیان۔ ایک اور 1 ڈے کیمپین جاری ہوتی ہے فیشن کے نام سے، یہ سنڈے کو جاری ہوتی ہے۔ ہر مہینے میں ایک سنڈے کا دن ایسا رکھا جاتا ہے جس میں صرف فیشن ریلیٹڈ پروڈکٹ کو پروموٹ کیا جاتا ہے دراز کے پلیٹ فارم کے اوپر۔ اس کے علاوہ ویکلی کیمپینز کی ایک ٹائپ ہوتی ہے دراز کے پلیٹ فارم پہ۔ موبائل ویک آپ نے سنا ہوگا، موبائل ویک سال میں 2 بار جاری ہوتا ہے، ایک مڈ آف دا ایئر اور ایک اسٹارٹ آف دا ایئر اسٹارٹ ہوتی ہے۔ موبائل ویک کے دوران صرف موبائل ریلیٹڈ پروڈکٹ اور موبائل فون کی جو کیٹیگری ہے اس کو پروموٹ کیا جاتا ہے۔ ایک ہفتے کی کیمپین ہوتی ہے اور ایک ہفتہ موبائل پروڈکٹ کے اوپر ڈسکاؤنٹ دیا جاتا ہے کسٹمرز کو۔ اس دوران بھی دراز کے پلیٹ فارم کے اوپر موبائل یا الیکٹرانک کے جو پروڈکٹس ہیں ان کی سیل بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ کی کیٹیگری اس سے ریلیٹڈ ہے تو آپ اس کیمپین میں ضرور پارٹیسپیٹ کریں، اس سے آپ کی سیل میں 2 گنا سے زیادہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ٹائپ ہے دراز کے پلیٹ فارم پہ جو سیل جاری ہوتی ہیں ان میں سب سے پہلے اوکیشن بیسڈ کی سیل آتی ہیں۔ اوکیشن بیسڈ میں پاکستان ڈے ہے، عید کا جو دن ہوتا ہے اس کی، اور یوم آزادی پاکستان ڈے میں 23 مارچ کا دن بھی آتا ہے، 14 اگست جو آزادی پاکستان کا دن ہے اس دن کو سیل جاری ہوتی ہے۔ عید کے تمام دن، چھوٹی عید اور بڑی عید جتنے بھی اوکیزنز ہیں ان دنوں میں بھی دراز کے پلیٹ فارم پہ سیلز جاری ہو رہی تھی جس میں آپ پارٹیسپیٹ کر کے اپنی سیل میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ان کیمپینز کے علاوہ ایک اور ٹائپ ہوتی ہے واؤچر کی، جس میں آپ ایز اے سیلر کسٹمرز کو واؤچر ڈسکاؤنٹ دے کر سیل میں اضافہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ویکلی واؤچرز کی ایک کیمپین جاری ہوتی ہے جس میں مہینے میں ایک ویک جاری ہوتا ہے جس میں آپ صرف واؤچرز کے ذریعے کیمپین میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور تمام کیٹیگریز، اس میں کیٹیگری کی ریسٹرکشنز نہیں ہوتی یا بہت کم ہوتی ہیں۔ آپ کی پروڈکٹ کسی بھی کیٹیگری میں ہے لیکن آپ واؤچر کے ذریعے کسٹمر کو ڈسکاؤنٹ دے کر اپنی طرف یا اپنے اسٹور کی طرف اٹریکٹ کر سکتے ہیں۔ دوسری ایک ٹائپ ہوتی ہے ڈسکاؤنٹ کی، بنڈل ڈسکاؤنٹ۔ آپ ایک پروڈکٹ کو ایک کے علاوہ آپ ساتھ میں بنڈل بنا دیتے ہیں کہ اگر آپ ایک پروڈکٹ پرچیز کر رہے ہیں یا جس کے 3 یونٹ پرچیز کر لیں تو آپ کو 3% اضافی ڈسکاؤنٹ مل جائے گا۔ اس طرح آپ کی سیل میں اضافہ ہو جاتا ہے یا کسٹمر زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ بنڈل کی دوسری ایگزامپل ہوتی ہے کہ آپ کی ایک سیلنگ پروڈکٹ ہے لیکن اس کے ساتھ ایک پروڈکٹ ایسی ہے جو آپ کی سیل نہیں ہو رہی، تو آپ اس کو بنڈل کر دیتے ہیں ان سیلنگ پروڈکٹ کے ساتھ جو آپ کی بہت زیادہ سیل ہو رہی ہے، تاکہ آپ کی نان سیلنگ پروڈکٹ بھی سیل ہوتی رہے اور کسٹمر کو ڈسکاؤنٹ بھی مل جائے 2 پروڈکٹ ایک ساتھ پرچیز کرنے پر۔ ایک اور سیل جو دراز کے پلیٹ فارم پہ بہت ہی فیمس ہے اسے فلیش سیل کا نام دیا جاتا ہے۔ فلیش سیل میں 24 گھنٹے کے لیے پروڈکٹ آتی ہے۔ یہ فلیش سیل کے اندر جتنی بھی پروڈکٹ ہیں وہ پروڈکٹ ہیں جو پچھلے 30 دنوں کے اندر 50 سے زیادہ یونٹ سیل کر چکے ہوتے ہیں۔ تو آپ ایز اے سیلر اگر فلیش سیل میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کی کوئی بھی پروڈکٹ جو آپ چاہتے ہیں کہ فلیش سیل میں نظر آئے یا فلیش سیل میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے ایلیجیبل ہو، تو اس کی پہلی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ پچھلے 30 دنوں کے اندر آپ کی پروڈکٹ کے کم از کم 50 یونٹ یا 50 آرڈر آ چکے ہوں۔ اس سیل کے دوران ایک دن کے اندر یا 24 گھنٹے کے اندر ہی اس میں آپ کو ہیوج ڈسکاؤنٹ دینا پڑتا ہے اور 24 گھنٹے کے اندر 100 سے زیادہ یونٹ یا 200 سے زیادہ یونٹ بھی سیل ہو رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ کا پروفٹ مارجن پہلے 20% تھا، اب 5% بھی بچ جاتا ہے، لیکن نارملی آپ کے آرڈر 10 آ رہے تھے ایک پروڈکٹ کے، 100 آرڈر اگر آپ کو دن میں آ جاتے ہیں تو آپ کا پروفٹ مارجن ویسے ہی بہت زیادہ ہو جاتا ہے بنسبتاً عام ڈیز کی۔ تو اس لیے فلیش سیل میں آپ کو پروفٹ مارجن بہت کم رکھنا پڑتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کا سیل کا جو ریشو ہے، جو نمبر آف سیلز تھی وہ زیادہ ہو جاتی ہیں۔ اگر ہم بات کریں کہ یہ کیمپینز آپ کس طرح جوائن کر سکتے ہیں، تو آپ کو لاگ ان ہونا ہوتا ہے sellercenter.daraz.pk پر۔ یہاں آپ کو مین ڈیش بورڈ کے ساتھ بھی وہ کیمپینز نظر آ رہی ہوتی ہیں جن کے لیے آپ ایلیجیبل ہیں یا دراز کے پلیٹ فارم نے ابھی ریسنٹلی لانچ کی ہیں۔ وہ کیمپینز آپ کو مین ڈیش بورڈ پہ نظر آتی ہیں، ادروائز آپ لیفٹ سائڈ بار مینیو میں کلک کر کے پروموشن کے ٹیب پر جائیں گے، وہاں پر تمام تر کیمپینز آپ کو نظر آئیں گی جن کے لیے آپ ایلیجیبل ہیں یا جن کے لیے آپ ان ایلیجیبل بھی ہیں، جن کے لیے آپ پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے۔ وہ کیمپینز بھی آپ کو نظر آتی ہیں، جن میں آپ پارٹیسپیٹ کر چکے ہیں وہ کیمپینز بھی آپ کو پروموشن کے ٹیب میں نظر آتی ہیں۔ یہ تمام تر سیٹنگ ہم دیکھیں گے دراز کے سیلر سینٹر میں لاگ ان ہو کر کے کس طرح ہم کیمپین میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں یا کس طرح ہم واؤچرز کریٹ کر سکتے ہیں۔
سب سے پہلے ہم لاگ ان ہو جاتے ہیں seller-center.daraz.pk پر. یہاں آپ کو مین سیلر ڈیش بورڈ میں نیچے آئیں گے تو یہاں پر آپ کو یہ کیمپینز اور ایونٹ نظر آ رہے ہیں. سب سے پہلے بنڈل کیمپین ایک جاری ہوئی ہے ریسنٹلی, تو یہاں پر آپ کو کلک کرنے کے لیے جوائن کا آپشن نظر آتا ہے. یہ کیمپین چلے گی 18 جنوری سے 1 فروری تک, اس کی ڈیٹ لکھی ہوئی ہے. اس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کو اس کا ایلیجبلٹی کرائٹیریا بتایا جائے گا کہ آپ اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں یا نہیں. یہاں آپ کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ نیچے یہاں سیلر پک ہوتا ہے. سیلر پک ایک اور آفر ہے دراز کی طرف سے, دراز کے سیلرز کے لیے. دراز آپ کی پروڈکٹ ود ان پلیٹ فارم پروموٹ کر رہا ہوتا ہے. آپ کے ریلیونٹ کی ورڈ سے کوئی بھی پروڈکٹ سرچ ہوگی تو آپ کی پروڈکٹ لازمی نظر آئے گی سیلر پک میں, اگر وہ انکلوڈڈ ہے. سیلر پک کا جو کوٹا ہے آپ کی سیلر پرفارمنس کی بیہاف پہ آپ کو ملتا ہے. سیلر پرفارمنس کا یہ کارڈ آپ کو مین ڈیش بورڈ پہ نظر آ رہا ہوتا ہے, جیسے کہ اس سیلر اکاؤنٹ میں جو ہم نے لاگ ان کیا ہوا ہے یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے. پازیٹیو سیلر ریٹنگ 100% ہے, پروڈکٹ ریٹنگ 4.9% ہے. یہ اگر 75% سے کم ہو جائے تو آپ کو سیلر پک کا جو کوٹا ہے وہ ریٹرائیو کر دیا جاتا ہے یا نہیں ملتا. پروڈکٹ ریٹنگ اگر 3.8 سے کم ہو جائے یا 4 سے کم ہو جائے تو آپ کو سیلر پک کا کوٹا نہیں ملتا. سیلر پک کے کوٹا میں کلک کرنے کے لیے یہاں آپ کلک کریں گے پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے. یہاں پر آپ کے پاس اوپن ہو جائے گا جتنی بھی آپ کی پروڈکٹ لائیو ہیں ان میں سے جو آپ کو کوٹا ملا ہے 6 پروڈکٹ کا, وہاں پر آپ 6 پروڈکٹ اپنی انکلوڈ کر سکتے ہیں. یہ آپ کے سامنے سیلر پک کا کوٹا اوپن ہو گیا. یہاں پر آپ ایڈ پروڈکٹ پہ کلک کرتے ہیں. یہ آپ کی تمام تر وہ لائیو پروڈکٹ جو آلریڈی سیل ہو رہی ہیں دراز کے پلیٹ فارم پہ, ان میں سے جو آپ چاہتے ہیں کہ سیلر پک میں نظر آنی چاہیے یا دراز آپ کی طرف سے پروموٹ کرے ود ان دا پلیٹ فارم, تو وہ پروڈکٹ آپ یہاں پر سلیکٹ کر سکتے ہیں تاکہ جب بھی کوئی بھی آپ کا ریلیونٹ کی ورڈ سرچ ہوگا دراز کے پلیٹ فارم پر تو آپ کی پروڈکٹ پہلے پیج پہ نظر آ رہی ہوگی. یہاں سے ہم ایڈ پروڈکٹ کرتے ہیں. ان پروڈکٹ کو آپ چاہیں تو 24 گھنٹے کے بعد چینج کر سکتے ہیں, لیکن دراز کا پلیٹ فارم خود ریکمنڈ کرتا ہے کہ جو پروڈکٹ آپ نے سیلر پک کے اندر انکلوڈ کیے ہیں وہ کم از کم 24 گھنٹے کے بجائے آپ 3 دن تک اس میں رہنے دیں, تاکہ آپ کو پتہ چلے کون سی پروڈکٹ کے اوپر کتنا ٹریفک آ رہا ہے, کون سی پروڈکٹ کے اوپر سیل جنریٹ ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ہم پروموشن ٹیب کے لیے یہاں کلک کرتے ہیں. لیفٹ سائڈ بار مینیو میں پروموشن, سب سے پہلے کلک کرتے ہیں کیمپینز کے اوپر. یہاں آپ کو تمام تر کیمپینز نظر آتی ہیں جو دراز کے پلیٹ فارم پر اس وقت جاری کی گئی ہے. یہ ساری وہ کیمپینز ہیں جو اب اویلیبل ہیں. یہاں پر آپ جوائن پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ ایلیجیبل ہیں یا نہیں. یہ آپ کو ایلیجیبلٹی کرائٹیریا نظر آ رہا ہے بنڈل کیمپین کا. یہاں آپ جوائن ناؤ پہ کلک کریں گے اور اس میں آپ کے اگر بنڈل آلریڈی بنے ہوئے ہیں تو وہ ایڈ کر سکتے ہیں, ادروائز آپ نیا بنڈل بنا کر وہ بھی انکلوڈ کر سکتے ہیں. یہاں ہمارے اس اسٹور میں ایک بنڈل بنا ہوا ہے جو ایلیجیبل بھی ہے کیمپین میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے, تو یہاں پر ہم کلک کر کے ایڈ پروڈکٹ کریں گے. یہ ہماری کیمپین میں پارٹیسپیشن ہو جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کیمپین کی پرائز بھی دینی ہوتی ہے. اگر آپ کیمپین میں ڈسکاؤنٹ دینا چاہتے ہیں کسٹمر کو تو آپ ڈسکاؤنٹ بھی دے سکتے ہیں. یہاں پر ہم نے نئی پرائز مینشن کی, یہ ہم نے پروڈکٹ سبمٹ کی. یہ پروڈکٹ فوری طور پہ لائیو ہو جائے گی, لیکن کیمپین میں تبھی نظر آئے گی جو کیمپین کی ڈیٹ ہے. جیسے کہ اس کیمپین کی ایگزامپل میں 18 جنوری سے 1 فروری اس کی ڈیٹ نظر آ رہی ہے. تو یہ جب بھی ڈیٹ اناؤنس ہوگی, یہ کیمپین لائیو ہوگی, آپ کی پروڈکٹ کیمپین کے اندر ڈسکاؤنٹ کے ساتھ نظر آ رہی ہوگی. دوسری ہم نے بات کی تھی بنڈل کی. یہاں پر پروموشن ٹیب میں ہی آپ بنڈلز پہ کلک کرتے ہیں. یہاں پر آپ کو بنڈلز کی ٹائپ نظر آئیں گی. 3 سے 4 قسم کی ڈفرینٹ بنڈلز بنتے ہیں. 2 ایک کئی ٹائپ کی بنڈلز ہیں. 3 بیسکلی ٹائپ ہیں جن کے ذریعے آپ بنڈلز بنا سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو یہاں پر وہ بنڈلز نظر آتے ہیں جو آلریڈی آپ نے کریٹ کیے ہوئے ہیں, وہ ایکٹیو ہیں یا نان ایکٹیو ہے. یہاں آپ کو اسٹیٹس بھی نظر آ رہا ہوتا ہے. یہاں آپ ایڈ نیو پروموشن پہ کلک کریں گے تو نیا بنڈل آپ کریٹ کر سکتے ہیں. سب سے پہلے کوانٹٹی ٹائپ کا بنڈل ہے. جیسے ہم نے شروع میں بات کی کہ آپ ایک پروڈکٹ سیل کر رہے ہیں 200 روپے کی, آپ کسٹمر کو آفر کریں کہ یہ 2 ساتھ میں لے لیں تو 400 کے بجائے 390 روپے کی مل جائیں گی, یا 5% کا ڈسکاؤنٹ دے دیں. اس کے ساتھ اگر آپ 4 یونٹ ایک ساتھ پرچیز کر لیں تو یہ 250 روپے کی مل جائے گی. ڈپینڈ کرتا ہے آپ کا پروفٹ مارجن کتنا ہے. آپ کوانٹٹی بنڈل بناتے ہیں, یہاں پر آپ پروموشن کا نیم لکھتے ہیں. یہ نیم صرف آپ کے لیے ہوتا ہے, بطور سیلر آپ کو نظر آئے گا, کسٹمر کو نظر نہیں آتا. اس کے ساتھ آپ پروموشن کی ڈیٹ سیٹ کرتے ہیں کہ یہ پروموشن کب سے اسٹارٹ ہوگا اور کتنے دن تک ویلڈ رہے گا. اس کے ساتھ آگے آپ چلیں گے تو یہاں پر آپ چیک کرتے ہیں کہ پرسنٹیج ویلیو ہوگی یا منی ویلیو ہوگی. پرسنٹیج ویلیو ہے تو آپ پر پروڈکٹ کتنا ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں. 4 پروڈکٹ ایڈ کر رہے ہیں, 2% کا ڈسکاؤنٹ ہر پروڈکٹ پہ آپ دیں گے, یا جو ہے 10 روپے کا ڈسکاؤنٹ آپ ہر پروڈکٹ کے اوپر دیں گے. اس کے بعد کوانٹٹی لیول ایڈ کریں گے. اگر 2 پروڈکٹ پرچیز کرے کسٹمر تو اس کو ٹوٹل ڈسکاؤنٹ 20 روپے کا ملے گا, یا جو ہے 2% کا ملے گا. اس کے ساتھ اگر 4
4 की क्वांटिटी परचेज़ करेगा आपका कस्टमर तो उसको डिस्काउंट जो है 50 रुपये का मिलेगा या 5% का मिलेगा। ऐड मेन प्रोडक्ट करेंगे, मेन प्रोडक्ट आपकी कौन सी है जिस पे आप डिस्काउंट देना चाहते हैं, उसके साथ अगर कोई आप सब प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं इसी बंडल के अंदर तो वो कर सकते हैं। सेम इसी तरह दूसरा बंडल टाइप है बाय 1 गेट 1 फ्री। ये आप तभी ऑफ़र कर सकते हैं जहाँ पर आपका प्रॉफिट मार्जिन 100% के करीब हो या 80% 90% प्रॉफिट मार्जिन है तो आप एक प्रोडक्ट के साथ दूसरी प्रोडक्ट फ्री दे सकते हैं। या आपकी एक प्रोडक्ट बहुत हाई वैल्यू की है, 5000 रुपये की एक प्रोडक्ट है, दूसरी प्रोडक्ट है 500 रुपये की जिसमें आप दोनों साथ में सेल करें 5000 में तो आपका प्रॉफिट मार्जिन कवर हो जाता है। तो इस तरह भी आप बाय 1 गेट 1 फ्री की ऑफ़र दे सकते हैं या आप बंडल क्रिएट कर सकते हैं। बाकी तमाम तक प्रोसीजर सेम है। आपने डेट सेलेक्ट करनी है, प्रमोशन का नाम लिखना है, प्रोडक्ट मैन ऐड करनी है और इसके साथ कौन सी प्रोडक्ट आप फ्री में देंगे वो आपने ऐड करनी है। तीसरी बंडल के टाइप पे आए हम तो ये है फ्री गिफ्ट। ये भी सेम इसी तरह बाय 1 गेट 1 फ्री की तरह ही है। यहाँ पर आप ऐड करेंगे मेन प्रोडक्ट कौन सी है, उसके साथ फ्री गिफ्ट आप कौन सी प्रोडक्ट देना चाहते हैं। चौथी हमने जो बात की थी एक और बंडल टाइप की वो है कम्बो बंडल कि आप एक मेन प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ जो नॉन सेलिंग आइटम्स हैं आपके दूसरी प्रोडक्ट वो आप इंक्लूड कर सकते हैं और इसके साथ आप डिस्काउंट दे सकते हैं। मेन प्रोडक्ट आपकी 5000 रुपये की है या 3000 रुपये की है वो सेल हो रही है लेकिन उसके साथ छोटी प्रोडक्ट्स हैं आपकी जो सेल नहीं हो रही उनको आप इंक्लूड कर देते हैं बंडल में। अब कस्टमर बंडल परचेज करेगा 10% डिस्काउंट लेने के लिए तो आपकी नॉन सेलिंग प्रोडक्ट जो हैं वो भी सेल होना शुरू हो जाएंगी। ये थे हमारे बंडल के टाइप। इसके अलावा हम सेलर वाउचर्स पर आते हैं। सेलर वाउचर में आप वाउचर बनाकर कोड के ज़रिए डिस्काउंट दे सकते हैं अपने कस्टमर्स को। सबसे पहले आप इस पेज पर वो वाउचर नज़र आएंगे जो आपने ऑलरेडी बनाए हुए हैं या जो एक्टिव हैं। यहाँ आप ऐड न्यू वाउचर पर क्लिक करके वाउचर बना सकते हैं। वाउचर में भी बेसिकली 2 डिफरेंट टाइप होती हैं। एक कलेक्टेबल टाइप है जिस पर कस्टमर जब आपके स्टोर में आएगा वाउचर पर क्लिक कर लेगा तो वो वाउचर अप्लाई हो जाएगा उसके नेक्स्ट शॉपिंग कार्ट के ऊपर। जब भी वो कस्टमर आपके स्टोर पर परचेजिंग करेगा तो ओवरऑल जो प्राइस आ रही है उस पर वो कस्टमर को डिस्काउंट मिल जाएगा। दूसरी टाइप होती है वाउचर कोड की। वाउचर कोड वाला डिस्काउंट कस्टमर को तभी मिलेगा जब कस्टमर शॉपिंग कार्ट के अंदर पेमेंट से पहले वो कोड एंटर करेगा आपके वाउचर के का जो कोड उन्होंने पेस्ट किया हुआ है। यहाँ पर वाउचर कोड जो आप लिखते हैं ये वाउचर कोड कस्टमर को नज़र आएगा। ये जो वाउचर का नेम है या प्रमोशन का नेम है ये कस्टमर को नज़र नहीं आता लेकिन ये वाउचर कोड कस्टमर को नज़र आएगा और एक कस्टमर जब पेस्ट करेगा अपनी शिपिंग कार्ट के अंदर पेमेंट से पहले तब उसको डिस्काउंट नज़र आएगा या डिस्काउंट मिलेगा। बाकी तमाम तर प्रोसीजर सेम है जिस तरह हमने बंडल बनाया था। सबसे पहले हमने डेट लिखनी है, कब से वाउचर की डेट स्टार्ट होगी, कब तक अवेलेबल रहेगा वाउचर, वाउचर की टाइप क्या होगी, वाउचर मनी बेस्ड वाउचर होगा या परसेंटेज बेस्ड वाउचर होगा। अगर मनी बेस्ड है तो आपने पैसों में डिस्काउंट लिखना है, 50 रुपये का डिस्काउंट दे रहे हैं, 100 रुपये का डिस्काउंट, या आपने परसेंटेज में लिखना है 2% का डिस्काउंट है, 20% का डिस्काउंट है, वो आपने लिखना है। इसके अलावा वाउचर में एक और चीज़ होती है मिनिमम परचेज़ कितनी कस्टमर करे तब डिस्काउंट अवेल कर सकता है। एक कस्टमर आता है 100 रुपये की परचेजिंग करता है तो उसको डिस्काउंट नहीं मिलेगा लेकिन अगर कस्टमर आपके स्टोर पर 500 रुपये की परचेजिंग कर रहा है तो उसको ये डिस्काउंट मिलेगा 5% का। तो ये आप शर्त यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मिनिमम वैल्यू ऑफ परचेज 500 रुपये आपने रख दी तो 500 से कम परचेजिंग के ऊपर डिस्काउंट अवेलेबल नहीं होगा कस्टमर को। मैक्सिमम कैप कितना रखना चाहते हैं, कोई कस्टमर आपसे 50,000 की परचेजिंग कर रहा है लेकिन आप चाहते हैं कि जो डिस्काउंट का लेवल है वो सिर्फ 20,000 रुपये तक की परचेजिंग का हो तो यहाँ पर आप मैक्सिमम कैप भी रख सकते हैं कि मैक्सिमम डिस्काउंट आप कितना देना चाहते हैं। इसके अलावा वाउचर्स में नंबर ऑफ़ वाउचर आप जनरेट करेंगे कि कितने वाउचर आप देना चाहते हैं। 1 महीने की डेट भी आपने सेट कर ली या 10 दिनों की डेट आपने सेट कर ली। 10 दिनों के अंदर कितने वाउचर आपके यूटिलाइज़ हो सकते हैं या कितने वाउचर आप इशू करना चाहते हैं। आप चाहें तो 10 वाउचर इशू करें, आप चाहें तो 4000 वाउचर इशू कर दें, 400 वाउचर इशू कर दें या 500 वाउचर इशू कर दें। ये तादाद आप अपनी मर्ज़ी से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ दूसरी तरफ आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि एक कस्टमर वाउचर कितनी बार इस्तेमाल कर सकता है। सेम वाउचर कोड है, एक कस्टमर ने एक बार ख़रीदारी कर ली, सिर्फ एक बार वाउचर कोड इस्तेमाल किया तो दूसरी बार उसके पास मौका होना चाहिए या नहीं। अगर आप यहाँ 2 बार करते हैं तो एक ही कस्टमर एक वाउचर को 2 बार भी इस्तेमाल कर सकेगा। अगर आपने 4 बार इस्तेमाल कराने की इजाज़त देनी है तो यहाँ पर 4 नंबर लिख देंगे तो यहाँ पर 4 बार भी एक कस्टमर आपका वाउचर इस्तेमाल कर सकेगा। इसके अलावा एक और कैंपेन होती है फ्री शिपिंग की। फ्री शिपिंग कैंपेन के अंदर आप कस्टमर को फ्री शिपिंग देते हैं। कोई भी प्रोडक्ट जो आपकी सेल हो रही है जिसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन इतना है कि शिपिंग कॉस्ट आपकी कवर हो सकती है तो आप यहाँ पर प्रमोशन क्रिएट करके अपनी मर्ज़ी से कस्टमर्स को फ्री शिपिंग दे रहे होते हैं। उसकी जो डिलीवरी चार्जेज़ हैं जो कस्टमर ने पे करने थे अब आप पे करेंगे। ये प्रमोशन का नाम लिखते हैं सेम उसी तरह।
اس میں پروموشن کا نام آپ کے ریکارڈ کے لیے ہوتا ہے، کسٹمر کو نظر نہیں آئے گا۔ یہاں پر آپ بجٹ سیٹ کرتے ہیں کہ آپ کا بجٹ کتنا ہے شپنگ کاسٹ کو دینے کے لیے۔ اگر آپ کا بجٹ مہینے میں 5,000 روپے ہے تو 5,000 روپے کا آپ بجٹ سیٹ کریں گے۔ 5,000 تک کی فری شپنگ ملے گی کسٹمرز کو۔ اس کے بعد جب یہ آپ کا بجٹ کمپلیٹ ہو جائے گا تو اس کے بعد کسٹمرز خود سے پے کرنا شروع کر دیں گے۔ کسٹمر باقی جتنے بھی آئیں گے ان کو فری شپنگ نہیں ملے گی۔ دوسرا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ اسپیسیفک پیریڈ رکھ لیں، 10 دنوں کے لیے فری شپنگ ہے، ان 10 دنوں کے بعد فری شپنگ کی سروس جو ہے آپ کی آف ہو جائے گی آٹومیٹکلی۔ 10 دنوں میں جتنے بھی کسٹمر آپ کے اسٹور پر آئیں گے، وزٹ کریں گے، ان کو فری شپنگ ملتی رہے گی۔ اس کے علاوہ ایک اور کنڈیشن بھی آپ سیٹ کر سکتے ہیں کہ ایک آپشن ہے نو کنڈیشن، کوئی کنڈیشن نہیں ہے، کوئی بھی کسٹمر آپ کے اسٹور پر آ رہا ہے، اس کو فری شپنگ آپ دینا چاہتے ہیں، وہ فری شپنگ میں سروس اویل کرے گا، فری شپنگ اس کو مل جائے گی، بھلے وہ 100 روپے کی پرچیزنگ کر رہا ہے، 1000 روپے کی پرچیزنگ کر رہا ہے، وہ لودھرا سے پرچیز کر رہا ہے یا لاہور سے پرچیزنگ کر رہا ہے، اس کو آپ فری شپنگ دے رہے ہیں۔ دوسری ہے کہ نمبر آف کوانٹٹی، اگر وہ ایک کوانٹٹی پرچیز کرتا ہے ایک پروڈکٹ کی، ایک ٹی شرٹ آپ بیچ رہے ہیں، ٹی شرٹ ایک پرچیز کرے گا تو فری شپنگ نہیں ہے، لیکن اگر 2 ٹی شرٹ پرچیز کر لے گا ایک ساتھ تو آپ فری شپنگ دیں گے۔ نمبر آف کوانٹٹی میں آپ 2 آئٹم لکھ لیں گے تو کوئی بھی اسٹور پر آپ کا کسٹمر آئے گا، وہ جب بھی 2 پروڈکٹ پرچیز کرے گا تو اس کو فری شپنگ ملے گی۔ یا آپ دے سکتے ہیں کہ نمبر آف اماؤنٹ آف شاپ، جتنی آپ سے اماؤنٹ پرچیز کر رہا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ اگر کوئی کسٹمر 300 روپے کی پرچیزنگ کرے گا تو شپنگ چارجز خود پے کرے، لیکن اگر وہ 1000 روپے کی پرچیزنگ کر لے آپ سے تو آپ فری شپنگ دے دیں گے۔ تو یہاں پر آپ 1000 روپے اماؤنٹ لکھ دیں گے، تو اس طرح سے جو کسٹمر آپ سے جب بھی 1000 روپے کی پرچیزنگ کرے گا تو اس کو شپنگ جو ہے فری میں اویل ہو جائے گی، کیونکہ آپ نے یہاں کنڈیشن لگا دی 1000 روپے کی شاپنگ یا 1000 روپے سے زیادہ کی شاپنگ کے اوپر آپ نے شپنگ فری قرار دے دی۔ یہاں اب آپ ریجن بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، تمام ریجن، مطلب کہ اوورال پاکستان میں کہیں بھی کوئی شاپنگ کرے گا، آپ کے اسٹور سے پرچیزنگ کرے گا تو کسٹمر کو فری شپنگ کی آفر ملے گی۔ ادروائز آپ اسپیسیفک ریجن میں آپ شہر سلیکٹ کر سکتے ہیں، کون کون سے شہروں میں آپ فری شپنگ دینا چاہتے ہیں۔ آپ صرف لاہور، کراچی، اسلام آباد کے شہر آپ نے رکھ دیے، یا اس کے علاوہ 5 شہر اور رکھ دیے۔ ان 5 شہروں سے کوئی شپنگ کرے گا، کوئی آرڈر کرے گا آپ کا تو اس کو فری شپنگ ملے گی۔ ادروائز باقی اسٹور والوں کو، باقی شہر والوں کو آپ کے اسٹور سے فری شپنگ کی آفر نظر نہیں آئے گی۔ یہ آپ کے پاس اس کے علاوہ آپشن ہوتا ہے کہ ڈیلیوری اسٹینڈرڈ کے اوپر آپ فری شپنگ دے رہے ہیں یا ایکسپریس ڈیلیوری کے۔ ایکسپریس ڈیلیوری ودن 24 آورس یا ایک دن میں ڈیلیوری کی سروس ہے دراز کی طرف سے، لیکن یہ سروس جو ہے ابھی تک صرف 8 سے 10 بڑے شہروں میں اویلیبل ہے، جس میں لاہور، اسلام آباد، راولپنڈی، کراچی، فیصل آباد بڑے شہر شامل ہیں، جہاں پر دراز کے اپنے ہب بھی موجود ہیں اور دراز کی اپنی کوریئر سروس بھی موجود ہے۔ وہاں پر دراز آفر کرتا ہے ایکسپریس ڈیلیوری سروس۔ جب بھی کوئی کسٹمر آرڈر کرتا ہے تو اس کو 24 گھنٹے کے اندر یا ایک ورکنگ ڈے کے اندر ڈیلیوری مل جاتی ہے۔ یہ سروس عام ڈیلیوری چارجز کے نسبتاً جو ہے زیادہ مہنگی پڑتی ہے، لیکن بہت سارے کسٹمر ہوتے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ان کو پروڈکٹ جلد سے جلد مل جائے، تو اس لیے وہ اضافی پیسے بھی پے کر رہے ہوتے ہیں۔ جب آپ آفر کر رہے ہیں یہی فری شپنگ تو آپ کون سی والی سروس آفر کرنا چاہتے ہیں؟ صرف اسٹینڈرڈ شپنگ فری دیں گے یا ایکسپریس سروس بھی کوئی اگر اویل کرنا چاہتا ہے وہ سروس بھی فری میں دینا چاہتے ہیں؟ یہاں سے آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں آپشن۔ اب ایک لاسٹ آپشن آتا ہے آپ کے اوپر کہ یہ جو فری شپنگ کا آپشن ہے وہ آپ کے اوورال شاپ کے اوپر ہے یا کسی اسپیسیفک پروڈکٹ کے اوپر ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اسٹور میں جو 10 پروڈکٹ ہیں ان میں سے 2 پروڈکٹ ایسی ہیں جن پہ اگر آپ فری شپنگ دے دیں، ان کے شپنگ کے جو چارجز ہیں 100 روپے وہ آپ پے کریں تو آپ کے اوپر کوئی اضافی بوجھ نہیں پڑے گا، آپ کا پروفٹ مارجن زیادہ فرق نہیں آئے گا، تو آپ انٹائر شاپ پہ کریں۔ ادروائز 2 پروڈکٹ اسپیسیفکلی وہ سلیکٹ کر لیں جن کے اوپر آپ کا پروفٹ مارجن بہتر ہے، جہاں پر آپ اگر شپنگ چارجز پے کر بھی دیں تو آپ کے اسٹور پر یا پروفٹ مارجن کے اوپر زیادہ ڈفرینس نہیں آئے گا، تو آپ اسپیسیفکلی 2 پروڈکٹ ہی سلیکٹ کرتے ہیں جن پہ آپ شپنگ فری دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پروموشن میں لاسٹ آپشن سیلر پک کا ہے، ہم نے شروع میں ڈسکس کر لیا۔ سیلر پک کا وہ آپشن ہے جو آپ کو اسپیسیفکلی پروگریس آپ کی بہتر ہونے پر ملتا ہے، اور یہ جو لیول ہے 3 پروڈکٹ سے اسٹارٹ ہوتا ہے، کبھی کبھار 1 پروڈکٹ بھی ملتی ہے۔ سیلر پک کے اندر آپ کی صرف 1 پروڈکٹ دراز پروموٹ کر رہا ہوتا ہے، ادروائز یہ 15 تک جاتی ہیں، 15 پروڈکٹ دراز آپ کی پروموٹ کرتا ہے ود ان پلیٹ فارم اپنی بیہاف کے اوپر۔ جب بھی آپ کا ریلیونٹ کی ورڈ سرچ ہوتا ہے، اگر آپ کی پروڈکٹ سیلر پک میں ہے تو وہ پہلے پیج کے اوپر نظر آ رہی ہوگی۔ یہ تھا ہمارا آج کا سیشن، بلکہ یہ تھا ہمارا دراز کا بیسک کورس، جس میں ہم نے بات کی دراز پر آپ کس طرح سیلر بن سکتے ہیں، کس طرح سیلر کسی اور سیلر کا اسٹور مینیج کر کے اپنی انکم میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو ہمارا فیس بک گروپ ای کامرس ایکو سسٹم ود بی ایف ٹیکنالوجیز یا اس LMS پورٹل پر آپ سوال پوسٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا ای کامرس ایکو سسٹم ود بی ایف ٹیکنالوجیز کا فیس بک گروپ جوائن کرنے کا آپ کو فائدہ یہ رہتا ہے کہ ہم مسلسل اس میں لائیو سیشن کر رہے ہوتے ہیں، جہاں پر آپ اپنے سوالات بھی پوسٹ کر سکتے ہیں اور ہم آپ کے سوالوں کے جواب
جواب دے رہے ہوتے ہیں۔ اس گروپ میں ہمارے ٹرینرز کے علاوہ بہت سارے سینئر سیلرز اور دراز مینجمنٹ ٹیم کے لوگ موجود ہیں جو آپ کی کیوریز کے آنسر کر رہے ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو کوئی بھی پریشانی ہو تو آپ گروپ میں پوسٹ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں کبھی کسی اور کورس کے ساتھ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔